बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे नावल तेरे संग यारा की जो है 15 किस्तें कंप्लीट हो गई हैं। आज इसकी 16वीं किस्त है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। आज की हमारी जो एपिसोड है उसको यहाँ तक तो हो गया था। अभी आगे देखते हैं कि आगे क्या होते हैं। मामा रबाब ने वासिम को प्यार करने के बाद भी शानी इसके सीने पर टिकाई थी जब जवान ने नीम लहजे में इन्हें पुकारा। इन्हें हैरत से सर उठाकर नजरें कमरे में मौजूद बाकी अफराद पर दौड़ाई और इन्हें पहचानने की कोशिश करने लगी, जिसमें इन्हें ज्यादा दरपेश नहीं आई थी। ताया सही सबसे पहले हैदर शाह का नाम इसके लबों पर आया, जिन्होंने वासिम के पीछे होते ही आगे बढ़कर इसे अपने सीने में से लगाया और इनका सहारा मिलते ही इन्हें फुट फुट कर रोना शुरू कर दिया। बस हमारी बेटी इतनी मजबूत है, इतने बड़े बड़े तूफानों से गुजर आई है, अब ऐसे रोते हुए बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही। इन्हें खुद से अलग करके नरमी से आंसू साफ किए ताए साईं वो लाला मूसा शाह का जिक्र करते इनके लहजे में एक खौफदर आया, जिसे कमरे में सभी अफराद महसूस किया। वासिम, ज़ारब और ज़ेवरान ने गुस्से से अपनी मुठियां बीजी। हम सब जानते हैं, आपको बताने की ज़रूरत नहीं है और ना ही घबराने की, वो अपने अंजाम तक पहुंच चुके हैं। नरमी से बोलते इनका डर खत्म करना चाहा, जिस पर वकीफ पर सुकून हुई थी जब इनकी नजर पीछे खड़े हुए ज़ारब शाह पर पड़ी और अपनी हिजाब की हमरंग आंखें जबकि चेहरे से झलकती हुई वही यमान शाह की अक्स को देखते हुए इसे एक लम्हे में पहचान गई। आप ज़ारब हैं? जिस पर इसने मुस्कुराकर सर हिलाया। माशाल्लाह, इसकी वजाहत को देखते बेसाख्ता इसके मुंह से फिसला था, बिल्कुल हमारे मान जैसे। हैदर शाह की तरफ देखते तस्दीक चाहिए, जिस पर इन्होंने भी मुस्कुराकर सर हिलाया था। इन्होंने मोहब्बत से इसके लिए भी बाहें फैलाई, जिसमें समाते एक अलग सा सुकून ज़ारब शाह की रग व जान में उतरा था। शायद इसीलिए कि इनके चेहरे में इसे अपनी माँ का अक्स नजर आया। एक बेनाम सा आंसू इनकी पलकों को बाढ़ छोड़कर रबाब के कंधे पर गिरा, जिसे महसूस करके रबाब ने इसे खुद से अलग किया और उसका चेहरा दोनों हाथों में थामते इसकी कुशादा पेशानी पर पेराया किया, जिसके बदले ज़ारब ने इनके सर पर बोस देते दोबारा अपने सीने से भीजा। मामा मुझसे नहीं मिलेंगी। रबाब को ज़ारब से प्यार करता देख ज़ेवरान ने इनका ध्यान अपनी तरफ दिलाना चाहा। आप कौन है? ज़ारब के सीने से सर उठाकर इन्होंने ज़ेवरान की तरफ देखते सवाल किया, जिस पर ज़ेवरान का मुंह हैरत से खुल गया। मामा, आपने मुझे नहीं पहचाना? वो शौक के आलम में बोला। रबाब ने फौरन नफी में सर हिलाया, जबकि लबों पर बीजी बीजी सी मुस्कुराहट रेंग रही थी, जिसे वह ज़ारब की आड़ में होकर छुपाने की कोशिश कर रही थी। इनकी शरारत समझकर ज़ारब, वासिम और हैदर शाह ने अपनी मुस्कुराहट छुपाई। मैं आपका छोटा बेटा हारान शाह, आप मुझे कैसे भूल सकती हैं? ज़ेवरान ने रूनी सूरत बनाई, जिसे देखते रबाब के साथ कमरे में मौजूद बाकी अफराद का भी कह गुंजा। ज़ेवरान ने खुद का मजाक बनाए जाने पर नाराजगी से रो फेरा। ज़ेवरान, रबाब ने बहुत प्यार से पुकारा। इनकी आवाज़ पर ज़ेवरान ने पलट कर इनकी तरफ देखा, जो अपने दोनों बाजू फैलाए इसे अपने पास बुला रही थी। मैं नाराज़ हूँ आपसे। इन्हें अपने सीने से लगाते अपने साथ अपनी नाराज़गी का इजहार भी कर गया। सॉरी। उन्होंने मोहब्बत से इसके दोनों कान पकड़े। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा, मेरा छोटा सा रोतू बच्चा भी इतना बड़ा हो गया। नरमी से इसके गाल खींचते हुए इसके चेहरे पर प्यार किया। ज़ेवरान ने मुस्कुराते हुए इनकी पेशानी पर मोहब्बत से बोस दिया, जिस पर रबाब मुस्कुराई थी। इतने साल बाद अपने बच्चों और ताया साईं को अपने सामने देखते वो अंदर से काफ़ी पुरसुकून हो चुकी थी। बस इंतजार था तो अपनी जान से प्यारी गुड़िया और अपने मिजाजी खुदा और अपनी मोहब्बत से मिलने का। लेकिन कहीं न कहीं इनके अंदर ये डर भी कुंडली मारे बैठा था कि पता नहीं अरजमान शाह इन्हें इतने सालों बाद अपने सामने देखते कैसे रिएक्शन देंगे, इन्हें कबूल करेंगे भी या नहीं। भले ही आज भी वो किसी शफाफ शबनम की तरह, पहले कतरे की तरह साफ और पाक थी, लेकिन दरमियान में ये अरसा गुजरा था। अगर इन्होंने इनके किरदार पर सवाल उठाया तो क्या जवाब देंगी और क्या वो इनकी बात पर यकीन कर लेंगे? बहुत सी लायानी सोचों ने इनके अपने घेरे में रखा। क्या हुआ मामा, सब ठीक है? इनके अचानक खामोश हो जाने पर वासिम ने करीब आते बेचैनी से सवाल किया। जी मेरी जान, सब ठीक है। इनकी परेशानी का ख्याल करते हुए धीमा से मुस्कुराई थी। इस बिल्डिंग से निकलकर अहसन हयात अपने घर के लिए निकले थे जब रास्ते में गुजरते हुए इनकी नज़र एक तरफ ज़मीन पर जख्मी पड़ी रबाब पर पड़ी और इसके इर्द गिर्द खड़े मूसा शाह के बंदों पर। और जिस अंदाज में वो रबाब की तरफ देख रहे थे, इन्हें मामला समझने में एक लम्हा नहीं लगा। इन्होंने लम्हे की देर किए बिना ड्राइवर को गाड़ी रोकने का बोला और गाड़ी से निकलकर अपने पर्सनल गार्ड को, जो हम वक्त इनके साथ रहते थे, इन्हें लेकर जगह की तरफ दौड़े। और उससे पहले कि गुंडे रबाब को मजीद कोई नुकसान पहुंचाते, इन्होंने वहां पहुंचते इन्हें अपनी गन्स के निशाने पे लिया। खबरदार किसी ने शायरी करने की कोशिश की कि इसी वक्त गोलियों से भून दिया जाएगा। एक सीनियर गार्ड ने धमकी लगाई, जिस पर डर के कुछ पीछे हुए। एकदम एक अफरा तफरी का माहौल बन गया। कुछ ने तो भागने की कोशिश भी की,
लेकिन इनके पास फिलहाल कोई खास हथियार नहीं थे सिवा एक आधा चाकू और पिस्टल के, जिससे वो कतई भी इन गार्ड्स का मुकाबला नहीं कर सकते थे। लेकिन उन्होंने इनकी टांग का निशाना लेते इनकी कोशिश भी नाकाम बनाई। बाब ऐसे हयात इन्हें इग्नोर करते घुटने के बल बैठकर इनका चेहरा थपथपाया। जो मुकम्मल अपने होश हवास खोए हुए सुध पड़ी थी, जिस पर एक लम्हे के लिए इनका दिल घबराया। लेकिन फिर उन्होंने इनकी नफ्स और सांस चेक की, जो इन्हें इनके वजूद में जिंदगी का पता देगी। ऐसे हयात की नज़र इसके पेट पर पड़ी, जहाँ से खून तेज रफ्तार से बह रहा था। इन्होंने फौरन अपना कोट उतार कर इस पर बांधा और इसे गोद में उठाए गाड़ी की तरफ भागे। लेकिन जाने से पहले अपने बंदों को इशारा करके गए थे कि इन्होंने क्या करना है, जिसे समझते वो अब इन गुंडों पर टूट पड़े थे। अस्पताल पहुंचते इन्हें इमरजेंसी रूम में ले जाया गया। इनके पेट पर ऐसे तेजदार खतरनाक हथियार से वार किया गया था, जिसने इनके अंदर के अज़ा को काफ़ी नुकसान पहुंचाया। ऊपर से खून भी ज़रूरत से ज़्यादा बह जाने की वजह से डॉक्टर ने साफ अपने हाथ खड़े कर दिए थे। इनका अब बचना नामुमकिन, कोई मुआवजा ही हो सकता था। 12 घंटे का तवील इंतजार और डॉक्टर्स की इंतहाई कोशिशों के बाद इनकी जिंदगी तो बच गई, लेकिन इन्हें होश नहीं आया, जिसकी वजह से वो कोमा में चली गई थी। डॉक्टर्स ने बताया कि इनके दिमाग के पिछले हिस्से में कोई नुकीली चीज चुभी थी, और इसके साथ साथ इनकी किसी बात का बहुत गहरा सदमा भी लगा, जिससे इनकी बॉडी कबूल नहीं कर पा रही थी। डॉक्टर जब ये होश में कब तक आ जाएंगे, ऐसे निहायत इन्हीं बातें सुनते सवाल किया। देखें सर, जैसे कि हम आपको बता चुके हैं कि वो कोमा में चली गई हैं, तो ऐसे पेशेंट कब होश में आएंगे, इसके बारे में एग्जैक्टली बनाना मुश्किल है। हो सकता है वो चंद दिनों में होश आ जाएंगे, या फिर महीने, और यह भी हो सकता है ये इंतजार सालों मुहित हो। डॉक्टर रेड्डी ने काफ़ी तफसील से रबाब की कंडीशन के बारे में बताया, जिस पर वो खुद सर अदा करेंगे। पहले तो इनके दिल में ख्याल है कि शाह फैमिली को रबाब के बारे में इतला दें, लेकिन फिर इन्हें अपना मासूम भाई याद आया, जिसकी जुदाई में आज तक तड़प रहे थे, और वह शाह खंदान को भी ऐसे ही तड़पाना चाहते थे। इन सब में इन्हें सिर्फ एक हस्ती के बारे में सोचकर बुरा लग रहा था, और वो हस्ती थी इनका यूनिवर्सिटी का सबसे अच्छा दोस्त अर्जमान शाह, जिनके बारे में इन्हें हाल ही में पता चला था कि वो भी इसी फैमिली का हिस्सा हैं। लेकिन अब अपने भाई की मोहब्बत पर इन्होंने अर्जमान की दोस्ती को कुर्बान करने का फैसला किया, और रबाब की थोड़ी कंडीशन बेहतर होते ही वो इन्हें लेकर बेरेनू मुल्क शिफ्ट हो गए थे। जबकि यहाँ मूसा के प्लान के मुताबिक जो इन्हें इसके बंदों से पता चला कि एक लवारिस लाश पर रबाब की निशानियां डालकर जंगल में भिजवा दिया था, और जैसे कि शाह खदनान ने अपने छोटे बहू बेटी का पूरा पोस्टमार्टम नहीं होने दिया था, इन्हें पक्का यकीन था इस बार भी वो लोग यही करेंगे। इसलिए वो रबाब नहीं, ये सच्चाई खुलने का इन्हें कोई डर नहीं था। लेकिन जिंदगी के गुजरे सालों में जब जब वो रबाब को बेसुध पड़े देखते, इनका ज़मीर को छोड़े लगाता। लेकिन जब तक इन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ, तब तक बहुत देर हो चुकी थी। इस हादसे को इतने साल गुजरने के बाद भी वो अभी तक होश में नहीं आई थी। जब इनके साथ ऐसे हयात की जिंदगी में वही कहीं एक मोड़ पर अटक कर रहेगी। यहाँ तक 25 साल से ज़्यादा उम्र होने के बावजूद इन्होंने शादी नहीं की। लेकिन जब ये पराया देश भी इनके जख्मों पर मरहम ना रख सका, तो वो अपने वतन वापस लौट आई। यहाँ मजबूती तौर पर रबाब की हालत आहिस्ता आहिस्ता सुधर आने लगा था, और ऐसे एक दिन जब वो एक बिजनेस मीटिंग के सिलसिले में अपने रेस्टोरेंट में मौजूद थे, हादसाती तौर पर अबिया से टकरा गए, जिसे देखते ही ऐसा लगा जैसे इनका माजी दोबारा इनके सामने आ खड़ा हुआ, जिस पर इन्होंने अपने तने रुमाल से बोलकर इसकी तमाम इन्फॉर्मेशन निकाली। उनका शक बिल्कुल ठीक निकला। ये लड़की यमान शाह और हिजाब की बेटी थी, और इन सब के दौरान इन्हें मूसा शाह के बारे में और भी बहुत कुछ पता चला कि वह इनका सका मामू है, जिसे जान को हैरत से दंग रह गए थे कि कोई शख्स अपनी सकी बहनों के साथ ऐसे कैसे कर सकता है। कि कोई ने ऐसे हयात को अपने बारे में सिर्फ इतना बताया था कि हैदर शाह से अपने माँ बाप के कत्ल का बदला लेना चाहते हैं, इसलिए इनका साथ दे रहे थे। और इससे बड़ी बढ़कर के इनके लिए हैरत की बात यह थी कि वो रोमान शाह का सका भाई था। शाह फैमिली की सारी इन्फॉर्मेशन निकालने के दौरान ही रोमान ने मूसा शाह की फ़ोटो देखते ही सब जाना, जिससे ना सिर्फ इसकी माँ की ज़िंदगी बर्बाद की थी, बल्कि ऐसे वक्त में इन्हें बेसहारा कर दिया जब इन्हें इनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। इसने बचपन में जब से होश संभाला अपनी माँ हमेशा तनहा रोते ही पाया। वो शख्स जो कहते हैं तो इसका बाप था, लेकिन कभी कभी इसने इस बाप वाली शफकत नहीं से नहीं निभाता। महीने में कोई 1-2 बार ही वो इन्हें मिलने आता, या ये कह लें कि इसकी माँ पर अपनी वहशी जताने आता था, क्योंकि हर बार इसके आने पर अपनी माँ के कमरे से इन दोनों को लड़ने की आवाज़ें आती, और इसके बाद अपनी माँ के रोने की चीनें सुनकर वो हमेशा सहम जाता। और एक दिन ऐसे ही झगड़े के दौरान इसने माँ को तलाक दे दी, जिसके बाद वो दोबारा कभी इनकी घर की तरफ रजू नहीं किया, जिस पर वो बहुत खुश था, क्योंकि इसके आने पर जो घर में लड़ाई झगड़े होते थे वो बंद हो गए थे। लेकिन जल्द ही इसकी वो खुशी भी खत्म होगी,
जब घर में खाने के सामान खत्म होते फाकों की नौबत आ गई। ऊपर से इसकी माँ बहुत बीमार रहने लगी और सरकारी अस्पताल से टेस्ट करवाने पर पता चला कि वो एक बार फिर मरीज से हैं और इसके साथ ही कैंसर जैसा जानलेवा मर्ज भी इन्हें लग चुका है, जिसकी वो बिल्कुल आखिरी स्टेज पर थी। अब इसमें तो इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो कोई जॉब वगैरह करके इससे एक वक्त की रोटी भी खा सकती। ऊपर से इसका बच्चे खानदान भी कोई भी नहीं था, सिवाय एक वालिदा के जो बहुत पहले ही वफात पा चुके थे। वालिद खाने की कमी और इलाज न कराने की वजह से हालात दिन ब दिन बिगड़ती ही जा रही थी। ऐसे एक दिन जब इनकी हिम्मत जवाब देगी तो बेहोश होकर जमीन पर गिरी। रोमान जो इस वक्त सिर्फ 8-9 साल का था, अपनी माँ को इस हालत में देखकर काफी घबरा गया। वो दौड़ कर जाकर अपने पड़ोसन में रहने वाली आंटी को बुला लाया, जिसके साथ इसकी माँ अच्छी दोस्ती थी और इन दिनों अक्सर ही 2 वक्त की रोटी वहीं इन्हें देकर जाती थी। तो वो हमेशा उसकी माँ को संभालते अस्पताल लेके गई, जहाँ डॉक्टर्स ने इनकी हालत काफ़ी ख़राब बताई और इन्हें अस्पताल में ही रखने का मशवरा दिया। लेकिन इनके पास इतने पैसे नहीं थे वो अस्पताल का खर्च अफोर्ड कर सकें, इसीलिए आलिया की थोड़ी तबीयत संभलते ही वो लोग घर वापस आ गए। लेकिन इन सब के दौरान रोमान ने यह फैसला ज़रूर कर लिया कि वो अपनी माँ के लिए पैसे कमाकर इसका इलाज ज़रूर करवाएगा। लेकिन इतने छोटे बच्चे को नौकरी कौन देता? वो रोज़ घर से निकलता और आसपास की गलियां सड़कों पर घूमता फिर कर वापस आ जाता। एक दिन ऐसे ही शाम को जब सड़क पर बेध्यानी से चल रहा था तो एक गाड़ी से टकरा गया। जबकि एक बच्चे अपनी गाड़ी से टकराते देख गाड़ी के मालिक ने अपने ड्राइवर को खूब खड़ी खड़ी सुनाई और खुद बाहर निकलकर इसकी हालत का जायजा लेने लगा। जैसे ज़्यादा चोटें तो नहीं आई थी, लेकिन पेशानी सड़क पर लगने की वजह से खून बह रहा था, जिसकी मरहम पट्टी करवाने के लिए वो इससे अपने साथ ले जाना चाहते थे। लेकिन इसने साफ इनकार कर दिया। बेटा, आपको डॉक्टर्स की ज़रूरत है, देखेंगे कैसे खून बह रहा है, चले मैं आपको अस्पताल लेकर चलता हूँ। इसके जख्मी चेहरे को देखने के बाद शख्स शफीक लहजे में गोया हुआ, अंकल मुझसे ज़्यादा मेरी माँ को डॉक्टर की ज़रूरत है, क्योंकि इसके मुंह से तो रोज़ खून आता है। अगर आप मुझ पर मेहरबानी करना चाहते हैं तो मेरी जगह मेरी माँ का इलाज करवा दें, मैं धीरे धीरे काम करके आपके सारे पैसे चुका दूंगा। साथ इसकी आंखों से आंसू बहने लगे, जबकि वो शख्स एक बच्चे की छोटी सी उम्र में भी इतनी समझदारी और माँ के लिए इस कदर मोहब्बत को देखते इससे काफ़ी मुतासर हुआ था। इसकी मदद करने का फैसला लेते मुस्कुराया और वह शख्स कोई और नहीं बल्कि एहसन हयात था। रमान को अपनी माँ के लिए मोहब्बत देखते इन्हें अपने मौसम याद आया था। वो भी तो इससे ऐसे ही मोहब्बत करते थे। वो अपने भाई को तो नहीं बचा पाए, लेकिन इसकी माँ को बचाने का खुद से वादा ज़रूर किया। एहसन हयात ने आलिया को शहर के सबसे बड़े अस्पताल में दाखिल करवाया ताकि इसका अच्छे से इलाज हो सके। लेकिन इसकी बीमारी इस हद तक बढ़ चुकी थी कि डॉक्टर्स की लाख कोशिश के बावजूद भी वो ऐसे नहीं बचा सके। एक दिन वो एक कमज़ोर सी बच्ची को जन्म देते दुनिया हमेशा के लिए इससे आंखें बंद मूंद गई। इससे रमान शाह बहुत रोया था, जिसको संभालते हुए एहसन हयात ने इस नन्ही सी जान को इसकी गोद में डालते हुए ये कहा था कि तुम्हें इसके लिए मजबूत बनना होगा। ये अब तुम्हारी जिम्मेदारी है जो तुम्हारी माँ जाते वक्त तुम्हें सौंप कर गई है। तुम्हें इसका ख्याल रखना होगा, लेकिन इससे पहले तुम्हें अपने ये आंसू पूंझने होंगे, क्योंकि ये बहादुर नहीं बल्कि कमज़ोर लोगों की निशानी होते हैं। बस इसी वक्त इसने अपने बेटे आंसू साफ किए थे और वादा किया था कि वो आइंदा कभी नहीं रोएगा और अपनी बहन का अपनी जान से भी ज़्यादा ख्याल रखेगा। जिसके बाद एहसन हयात ने इसे बोर्डिंग में डाल दिया, जबकि सरताशे के लिए एक केयर टेकर का हायर कर दी जो इसका मुकम्मल ख्याल रखती थी। यहाँ तक कि मुल्क छोड़ने के बावजूद भी वो इन लोगों के साथ मुसलसल रबते में थे। तमाम ने अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके आर्मी ज्वाइन कर ली, जबकि जर्मी ने सरताशे हॉस्टल में ही रहते हुए अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर रही थी। लेकिन इन दोनों बहन भाइयों में इतनी दूरी होने के बावजूद बहुत मोहब्बत और अंडरस्टैंडिंग थी, क्योंकि रमान ने दूर होते हुए भी ताशी को हमेशा यही एहसास लाया कि वो इसके बहुत करीब है, हमेशा इसकी हर चीज़ का ख्याल रखता था। और ताशी वैसे भी नेचर वाइज बहुत चंचल सी और सादा नेचर की लड़की थी। इसने कभी बिला ज़रूरत फरमाइश करके अपने भाई को तंग नहीं किया था। रमान को अपनी फील्ड में ईमानदारी और उसकी बहादुरी को देखते हुए इसे स्पेशल ऑफिसर्स में शामिल कर लिया गया, जिसके चलते इसे ज़ेवरान शाह के साथ पंजाब में डार्क माफिया की चेन तोड़ने और इसकी जड़ों को ख़त्म करने के लिए मिशन पर भेजा गया था, जिसमें इसे एक सोलेन की तरफ रहना था। और फिर वो इतने अच्छे मौके को हासिल कैसे जाने देता। वो जरताशी को हॉस्टल से अपने साथ लाहौर अपने घर में ले आया था और कराची की माइग्रेशन करवा कर यहाँ की यूनिवर्सिटी में दाखिल करवाया, जहाँ इसकी मुलाकात ज़मीनी अब्रशबियत से हुई थी। रमान की माँ ने मरने से पहले एहसन हयात को अपने पास्ट के बारे में सब कुछ बता दिया था, लेकिन वो कभी सोच भी नहीं सकता था मूसा शाह वो शख्स सोच सकता है। इनकी सच्चाई जानने और अबिया को देखने के बाद इन्होंने रमान के साथ मिलकर प्लान तैयार किया, जिसके चलते इन्होंने अबिया को हासिल करने के बहाने दोबारा इनसे अपने रवाब जोड़े। और इन सब के दौरान ही इन्हें पता चला कि पंजाब में डार्क माफिया का सरगना कोई और नहीं बल्कि मूसा शाह था।
اور اسے حیات کے کہنے پر ہی رحمان شاہ نے زارب اور زبران سے ملتے تمام سچائی انہیں بتائی تھی، لیکن وہ اس شخص کا ہی بیٹا ہے، یہ سچ چھپا گیا۔ اس نے آہستہ سے دھیرے دھیرے آنکھیں کھولی، جس کے ساتھ ہی اسے اپنے کندھے سے ہلکی سی ٹھیس ہوتی محسوس ہوئی، جس سے ایک سسکاری سی ہونٹ اس کے سے برآمدہ ہوئی۔ زارب شاہ جو اسی کمرے میں موجود اس کے ہوش میں آنے کا انتظار کر رہا تھا، اس کی آواز سنتے فوراً اٹھ کے اس سے قریب آیا۔ گڑیا آپ ٹھیک ہیں؟ نرمس کے اس کے بعد سلاتے ہوئے سوال کیا۔ کندھے پر درد ہو رہا ہے، تھوڑا سا، نیم آنکھوں کے ساتھ بتایا۔ زارب فوراً پریشان ہوا۔ آپ ٹھہرے، میں ڈاکٹر کو بلاتا ہوں۔ جب اس نے زارب کا ہاتھ تھامتے اسے روکا۔ ڈاکٹر کی ضرورت نہیں، آپ میرے پاس بیٹھ جائیں، میں ٹھیک ہو جاؤں گی۔ لیکن گڑیا آپ کو ڈاکٹر کی ضرورت ہے، پلیز نہیں، ڈاکٹر انجیکشن لگائیں گے، آپ کے اصل وجہ بتائی۔ جس پر نفی میں سر ہلاتے مسکرایا۔ اس نے دھیرے سے جوتے اس کی پیشانی کے ساتھ نیم آنکھوں کو چوما، جس پر وہ سکون محسوس کرتی مسکرائی۔ زارب اس کا ہاتھ تھامے جس پر ڈرپ لگی ہوئی تھی پاس ہی رکھی چیئر پر جمع ہو گیا۔ لالا باقی سب کہاں ہیں اور ماموں جان کا بنا؟ کیا بنا؟ کچھ یاد آنے پر سوال، جبکہ موسیٰ شاہ کا ذکر آتے ہی زارب کی رنگیں ایک بار پھر تنگی، لیکن اس کے معصوم چہرے کو دیکھتے اس نے گہرا سانس کھینچے خود کو پرسوں گیا۔ پہلی بات تو گڑیا وہ ہمارے ماموں نہیں ہیں، اس لیے انہیں اتنی عزت دینے کی کوئی ضرورت نہیں، اور اس وقت وہی ہے جہاں انہیں بہت پہلے ہونا چاہیے تھا، یعنی کہ جیل میں۔ اور باقی سب گھر والے چلے گئے کیونکہ یہاں زیادہ لوگوں کو رکھنے کی اجازت نہیں، اور انشاءاللہ صبح تک آپ کو بھی چھٹی مل جائے گی۔ اس کے گال کو سلاتے ہوئے قدر نرمی سے گویا ہوا، جس پر بعد تک مسکراتے اس نے سر ہلایا، کیونکہ زارب کی بات سننے کے بعد تو اندر ایک دم اسے سٹان پھیل گئے تھے۔ تو یہ بات ہے ریا تمہاری واسم شاہ کی نظر میں، اس وقت جب تمہیں اس کی سب سے زیادہ ضرورت تھی، کتنی آسانی سے تمہیں چھوڑ کر گھر واپس چلا گیا۔ پہلے کون سے کبھی اس نے تمہاری فکر کی ہے؟ تمہارے وجود تو صرف اس کے لیے ایک ضرورت کی استعمال سے زیادہ کچھ نہیں، جسے وقت بوقت اپنے سکون اور نفس کی تقسیم کے لیے وہ استعمال کرتا تھا، وہ بھی نرم پڑتا تھا تو صرف اپنی خواہش کی پوری کرنے کے لیے، ورنہ اگر اس کی زندگی میں سچ میں تمہاری کوئی اہمیت ہوتی تو اتنی آسانی سے کبھی بھی موسیٰ شاہ کو نہ بولتے کہ تمہیں گولی مار دے۔ زہریلی سوچوں نے ابیہ کے دماغ کا احتضار کیا، چنے نے اسے واسم شاہ سے مزید بدگمان کرتے منتظر کیا، اور اس نے فیصلہ کیا کہ وہ کبھی واسم شاہ سے بات نہیں کرے گی، بلکہ حویلی جانے کے بجائے زارب کے ساتھ لاہور شاہ مینشن چلی جائے گی۔ اپنی کم مائگی کو یاد کرتے ایک آنکھ سے اس کی آنکھ سے لڑک کر اس کے بالوں میں جذب ہو گیا، جسے دیکھتے ہی زارب شاہ تڑپ اٹھا۔ کیا ہوا گڑیا، زیادہ درد ہو رہا ہے؟ جس پر وہ کچھ ہوش میں آئی۔ نہیں لالا، بس ماما بابا کی یاد آ رہی ہے۔ تیزے سے مسکراتے نیم بے جمولی۔ ہم ایک بات بتائیں گڑیا، اس کی بات پر وہ دل و جان سے ہمدرد ہوئے۔ بچپن سے لے کر آج تک کوئی ایسا لمحہ نہیں گزرا جب ہمیں ماما بابا کی یاد نہ آئی ہو، بلکہ کبھی کبھی اس کی شدت اتنی بڑھ جاتی ہے کہ دل کرتا ہے کہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر ہمیشہ کے لیے ان کے پاس چلے جائیں۔ اللہ نہ کرے لالا، کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ ابھی کی آنکھوں میں فوراً آنسو اترا تھا آیا۔ وہ تڑپ کر سے ٹوکی، جس پر وہ دھیرے سے مسکرایا، اور یہ مسکراہٹ بہت ہی درد سے بھرپور اور جان لیوا تھی، جسے ابھی نے شدت سے محسوس کیا۔ لیکن پھر آپ کا یہ معصوم سا چہرہ ہمارے سامنے آ جاتا ہے، جسے وہ خود مان اور محبت کے ساتھ ہمیں سونپ کر گئے تھے کہ ہمیں اس کا خیال رکھنا ہے۔ ہم جاتے ہیں میاں، ہم ماما بابا کی کمی کبھی پوری نہیں کر سکتے، لیکن کوشش ہمیشہ یہی ہے کہ آپ کو خوش رکھ سکیں۔ لیکن ان سب کے باوجود جب آپ کی آنکھوں میں آنسو دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم ماما بابا سے کیا وعدہ ٹھیک سے نہیں نبھا پائے، اور پھر دل کرتے ہیں اس دنیا کے ساتھ ساتھ خود کو بھی آگ لگا لیں۔ لالا، ابھی کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ ہمارے رہتے ہوئے ہماری زندگی میں ہماری بہن کی آنکھوں میں آنسو آئیں تو کیا فائدہ زندگی کا؟ اس کے بہتے ہوئے آنسوؤں کو اپنے پوروں سے چننے ایک جذبے کے عالم میں بولے۔ لالا پلیز ایسی باتیں نہ کریں، آپ نے میرا بہت خیال رکھا، بہت محبت دی ہے لالا، اگر ماما بابا زندہ ہوتے تو شاید وہ بھی اتنی محبت نہ دے سکتے۔ میں وعدہ کرتی ہوں آج کے بعد کبھی نہیں روں گی، لیکن آپ بھی وعدہ کریں دوبارہ ایسی باتیں اپنے منہ سے نہیں نکالیں گے، ورنہ آپ کی یہ بہن جیتے جی مر جائے گی۔ جس پر زارب نے نفی میں سر ہلاتے اس کے نازک وجود کو اپنے سینے سے لگایا، جس سے اس کے جلتے ہوئے دل کو کچھ سکون ملا۔ وعدہ؟ ابھی نے اس سے الگ ہو کر اپنا ہاتھ بڑھایا، جسے نرمی سے تھامتے زارب نے محبت سے چوما۔ وعدہ؟ جس پر بہت خوبصورت مسکراہٹ نے ابیہ کا چہرے کا افتتاح کیا۔ چلیں اب آرام کریں، اس کے بالوں میں نرمی سے انگلیاں سلاتے دھیمے سے لہجے میں بولا۔ ابیہ نے سکون محسوس کرتے دھیرے سے آنکھیں بند کی اور جلد ہی گہری نیند میں چلی گئی۔ جب اسے سکون سے سوتا دیکھ اس کی پیشانی کو محبت سے چومتے اپنے بجتے فون کو دیکھے اٹھ کر بنا آواز کیے کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ لالا صحیح کچھ پتہ چلا؟ ارجمان شاہ نے ابھی فون کٹ ہی کیا تھا جب نجمہ بیگم عجلت میں ان سے مخاطب ہوئی۔ جی بھابھی، سارا زبران کا ہی فون تھا، ابھی آپ مل گئی ہیں انہیں؟ الحمدللہ بالکل صحیح سلامت ہیں، بلکہ وہ کسی سرپرائز کی بھی بات کر رہے ہیں۔ شکر الحمدللہ۔ نجمہ بیگم کے ساتھ ہی پاس میں موجود ازمین نے بھی اپنا رب کا شکر ادا کیا۔ اچھا کیا سرپرائز ہے؟ کچھ ہنٹ بھی نہیں؟ بول رہے ہیں آج آپ کو ایسا سرپرائز ملے گا جسے دیکھ کر آپ دنگ رہ جائیں گے، اور مجھے تو شک ہے کہیں اپنی خواہش ہی نہ کھو دیں۔
آپ کے وہ مسکرا کر تفصیل سے بولے، جس پر نرمی سے مسکرائے بہت شرارتی ہے۔ ارجمان شاہ نے ان کی بات پر مسکرا کر سر ہلایا۔ عزمی بیگم نے ان کی مسکراہٹوں کو دیکھتے دل میں ماشاءاللہ بولا، ان کی سدا یوں ہی خوش رہنے کی دعا کی۔ اپنے چہرے پر نظروں کا اعتراض محسوس کرتے ارجمان شاہ نے بھی ان کی طرف دیکھا، جنہوں نے ان کے دیکھنے پر فوراً اپنی نظروں کا زاویہ بدلا اور ساتھ اماں سائیں اور ابرش وغیرہ کو یہ خوشخبری بتانے کے لیے بہانے اٹھ گئے، جن کی پشت کو بہت سوچ نظروں سے دیکھنے لگے۔ اچھا لالا سائیں جی، نجمہ بیگم دوبارہ مخاطب کرنے پر ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ زہر کے بابا سائیں کا نمبر بھی صبح سے بند آ رہے ہو، اب شام ہونے والی ہے، پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا تھا، کم از کم ایک فون کار کر کے اپنی خیریت بتا ہی دیتے تھے، پلیز آپ کچھ بتائیں نا۔ مجھے جلد واپس آنے کا بول کر نکلے تھے، اب کہ ان کے لہجے میں ہلکی پریشانی در آئی۔ جی بابی سائیں میں پتہ کرواتا ہوں، آپ پریشان نہ ہو سکتا ہے کسی ضرور کام میں پھنس گیا ہو۔ انہیں تسلی دیتے موسیٰ شاہ کا نمبر ٹرائی کرنے لگے، جو ان ریچیبل آ رہا تھا۔ فون تو بند ہے، لیکن آپ ٹینشن نہ لیں، میں ہاں سے بولتا ہوں، جلد پتہ چل جائے گا۔ مسکرا کر کہتے فون پر ہان کو ملاتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے، جو باہر گارڈ کے ساتھ ان سب کی حفاظت میں مامور تھا، کیونکہ موسیٰ شاہ کا جیسے لوگوں سے وابستہ تھا، ان کا کوئی پتہ نہیں تھا خود کو بچانے کے لیے وہ انہیں یا پھر زارم زیوران کی فیملی کو ٹارگٹ کر لیتے۔ اس لیے طارق شاہ اپنے بادشاہی کو بھی یہ ہاں حویلی چھوڑ کر گیا تھا، کیونکہ اپنوں کے معاملے میں اگر خود کے علاوہ کسی پر بھروسہ کرتا تھا تو وہ صرف اور صرف شیر خان تھا، جبکہ ان کے پیچھے آنے والے وقت سے انجام نجمہ بیگم موسیٰ شاہ کی سلامتی کی دعائیں مانگ رہی تھی۔ ارجمان شاہ سمیت گھر کے سبھی افراد اس وقت لاؤنج میں بیٹھے زیوران لوگوں کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے، جب انہیں باہر گاڑیوں کا ہارن کی آواز سنائی دی، جس پر ایک خوبصورت مسکراہٹ نے ان سب کے چہروں کا استقبال کیا، جبکہ ابرش بھاگ کر دروازے کے پاس کی تاکہ اب یہ کے اندر داخل ہوتے ہی اسے اپنے گلے لگائے۔ سب سے پہلے دروازہ حیدر شاہ اندر داخل ہوئے اور ان کے پیچھے زیوران آیا اور ابرش کو راہ تکتے دیکھ شفقت سے مسکراتے ہوئے اس کے سر پر پیار دیا۔ دادا سائیں لالا اور ابیہ کدھر ہیں؟ ان دونوں کا گلہ آتا دیکھ کر اس نے بے چینی سے سوال کیا۔ جبکہ حیدر شاہ کو اندر داخل ہوتا دیکھ ان کے ترامم باقی بھی اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے۔ اپنی گڑیا کی پریشان سرود کو دیکھتے زیوران شاہ نے اسے اپنے بازو ہلکے میں لیا، بہت محبت سے اس کی پیشانی چومی۔ لالا بھیا، ابرش نے پھر اپنا وہی سوال دہرایا۔ وہ بالکل ٹھیک ہے گڑیا، تم پریشان نہ ہو، بس ان کی تھوڑی سی طبیعت خراب تھی، اس لیے وہ ابھی ہمارے ساتھ نہیں آئی، لیکن ڈاکٹرز نے بولا ہے کہ کل تک وہ انشاءاللہ انہیں چھٹی دے دیں گے۔ کیا ہوا ہے انہیں؟ کوئی پریشانی اور بات تو نہیں جو آپ مجھ سے چھپا رہے ہیں؟ اس کے نیلے نینوں میں فوراً سمندر اترا ہے۔ گڑیا کچھ نہیں ہوا انہیں، میں نے بتایا نا، وہ بالکل ٹھیک ہے، پریشانی کی نہیں بلکہ ایک خوشخبری ہے میرے پاس، لیکن میں آپ کو تبھی بتاؤں گا جب آپ مجھے مسکرا کر دکھائیں گے۔ اس کے بہتے ہوئے آنسوں کو نرمی سے صاف کرتے مسکرا کر بولی، جس پر وہ ابھی اپنی نیم آنکھوں کے ساتھ مسکرائی۔ زیوران نے ایک نظر حیدر شاہ کی طرف دیکھا، جسے سمیتے انہوں نے سر ہلایا۔ گڑیا خوشخبری جو ہے وہ ہم آپ کو بعد میں سنائیں گے، لیکن اس سے پہلے ہمارے پاس آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے۔ حیدر شاہ لاؤنج میں سبھی افراد کی طرف دیکھتے مسکرا کر گویا ہوئے، جنہوں نے اشتیاق سے ان کی طرف دیکھا۔ تبھی واسم رباب کو اپنے بازو میں اٹھائے بھاری قدموں کے ساتھ حویلی کے اندر داخل ہوا، جنہوں نے اپنا چہرہ دوپٹے سے کوڑ کر کے اس کی گردن میں چھپایا ہوا تھا، جب ان کے دل کی دھڑکن اس قدر تیز تھی کہ انہیں لگ رہا تھا وہ کسی بھی وقت پسلیاں توڑ کر باہر آئیں گی۔ اتنے سالوں بعد اپنی فیملی، خاص طور پر ارجمان شاہ کا سامنا کرتے ایک جھجک سی محسوس ہو رہی تھی اور ساتھ ساتھ تھوڑا ڈر بھی لگ رہا تھا۔ لاؤنج میں موجود سبھی افراد نے حیرت سے واسم شاہ کی طرف دیکھا، جو ایک انجانے وجود کو اپنے بازو میں اٹھائے دھیمی قدموں سے چلا آ رہا تھا، جبکہ اس کے چہرے پر بہت پیاری سی دل مو لینے والی پرسکون مسکراہٹ تھی۔ وہ حیدر شاہ اور زیوران شاہ کے قریب آ کر رکا۔ لالا یہ کون ہے؟ ابرش نے مسکراتے ہوئے سوال کیا۔ ابھی پتہ چل جائے گا گڑیا، مسکرا کر جواب دیتے اس نے ایک بار نظر وہاں موجود سبھی افراد پر دوڑائی، جبکہ ابرش کی آواز اتنے قریب سے سنتے رباب کے دل کی دھڑکن مزید تیز ہوئی اور انہوں نے اس کی شرٹ پر ہاتھوں کی گرفت مزید سخت کی، جسے محسوس کرتے اس نے محبت بھری سرگوشی کی، ریلیکس ماما۔ اسے رباب کے ساتھ وہاں موجود سبھی افراد نے سنا، اور ارجمان شاہ جو سارا معاملہ سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا، واسم کی بات سنتے ان کا دل سالوں بعد زوروں سے دھڑکا۔ رباب بے نام سی سرگوشی ان کے لبوں سے نکلی، جسے پاس کھڑی عزمی بیگم نے بھی سنا، جس نے ان کے دل کی دھڑکن بھی تیز ہوئی، جبکہ ابرش کے ساتھ باقی سب نے حیران نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ ماما یہاں سب آپ کے اپنے ہیں، آپ کی اپنی فیملی، آپ گھبرائیں یا ڈرنے کی ضرورت نہیں، بہت نرمی کے ساتھ پیار سے بولتے اس نے رباب کو نیچے اتارا، لیکن ان کے گرد موجود اپنے بازوؤں کا گھیرا نہیں ہٹایا، کیونکہ لگاتار اتنے سال کومے میں رہنے کی وجہ سے انہیں بہت دیر تک اپنے سہارے پر کھڑے نہیں رہ سکتی تھی۔ واسم کی بات سنتے ان کے دل کو کچھ حوصلہ ہوا اور انہوں نے اپنا جھکا ہوا سر اٹھایا اور ان کی سیدھی نظر ارجمان شاہ سے جا ٹکرائی، جو آنکھوں میں حیرت لیے ان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اپنی عزیز جان بیوی، اپنی محبت کو اتنے سالوں بعد اپنے سامنے دیکھ کر ان کی جو کیفیت تھی لفظوں میں بیان کرنا مشکل تھا۔ انہیں تو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا یہ حقیقت ہے یا پھر کوئی حسین خواب۔
تو باپ کو اتنے سال بعد اپنے سامنے یوں سب زندہ سلامت دیکھ کر وہ کیسے ریئیکٹ کر دیں، ان کے مل جانے پر خوش ہوں یا پھر ان کی جدائی میں گزرے انگیت راتوں کو یاد کر کے روئیں۔ انہوں نے اپنے باریک ہوتے قدم تیز دھڑکنوں کے ساتھ ان کی طرف بڑھائے، جبکہ دوسری طرف باپ کی حالت بھی ان سے کچھ مختلف نہ تھی۔ وہ جیسے جیسے ان کی طرف بڑے قدم بڑھا رہے تھے، ان کے لیے اپنے قدم پر کھڑا رہنا محال ہوتا جا رہا تھا، اور گرنے کے ڈر سے واسم کے ہاتھ پر اپنی پکڑ کچھ اور مضبوط کر گئی، اور زمان شاہ ان کے بالکل قریب پہنچ کر 2 قدمیں فاصلے پر رک گئے۔ تو باپ، یہ سچ میں آپ ہیں؟ حیرت سے بھرپور لہجہ، ساتھ ہی ان کی آنکھوں میں 2 موتی ٹوٹ کر بکھرے۔ اس کے برعکس رباب نے باقاعدہ رونا شروع کر دیا۔ ان دونوں کو ایسا روتا دیکھ باقی گھر والوں کی بھی آنکھیں نیم ہو گئی، سوائے ابرش کے، جسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا یہ سب ہو کیا رہا ہے۔ لیکن رباب کے خوبصورت نقش جو بالکل بیا اور زارب کی ماما سے ملتے تھے، اور اپنی ہی جیسی نیلی آنکھوں کو دیکھتے اسے اندازہ ضرور ہو گیا کہ ان کا کوئی گہرا تعلق ضرور تھا اس گھر سے۔ ارزمان شاہ کے قریب آتے ہی واسم خود بخود 2 قدم پیچھے ہٹ گیا، جبکہ ارزمان شاہ ابھی تک حیرت سے ان کے خوبصورت چہرے کو تک رہے تھے، جس میں اتنے سال گزر جانے کے باوجود بھی کوئی خاص فرق نہیں آیا تھا، اور انہیں یوں دیکھتے ہوئے وہ سالوں پہلے کے ایک منظر میں کھو گئے۔ قسم ہے تمہیں، تم اگر مجھ سے روٹھے رہے سانس جب تک یہ بندھن نہ ٹوٹے۔ ایک ٹرانس کی کیفیت میں انہوں نے اپنے دونوں ہاتھ بڑھاتے ان کے چہرے کو تھاما۔ تمہیں دل دیا ہے یا وعدہ کیا؟ صنم میں تمہاری ہوں کہ رہوں سدا۔ رباب کا یہ کہہ کر اب ان کے دل کے مقام کو چومنا، آج تک وہ لمحہ ان کے دل و دماغ میں جیسے نقش ہو گیا، اور یہ وعدہ صرف رباب نے ہی نہیں ارزمان نے بھی پوری ایمانداری سے نبھایا تھا۔ تو باپ کی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو ان کے ہاتھوں میں گرنے لگے، اور جب انہیں یقین ہو گیا کہ ان کی ہی رباب ہے، لمحے کی دیری کی بیاں انہیں اپنے سینے میں بھیجا۔ رباب نے ان کے گرد بازو کا حصارہ بناتے ان کی پشت پر پکڑ مضبوط کی، اور ان کے آنسو ارزمان شاہ کی شرٹ بھگونے لگے، جبکہ ان کے خوبصورت ملن پر سبھی گھر والے مسکرائے۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا آپ میرے سامنے میرے پاس موجود ہیں، وہ بھی صحیح سلامت۔ کیا معجزے سے ہوتے ہیں، میں بتا نہیں سکتا اس وقت میری کیا حالت ہے۔ مجھے میرے رب نے آپ کو واپس لوٹا کر اتنا نوازا دیا کہ جس کے بدلے میں ساری زندگی سجدے شکر کرتا گزاروں تو بھی کم ہے۔ ان کے خوبصورت چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں میں تھامے ان کی پیشانی پر لب رکھے، جسے دیکھتے زیوران شاہ نے سیٹی بجائی۔ رباب کے نازک گال پل میں دہک کر گلال ہوئے، انہوں نے شرما کر زمان شاہ کے سینے میں اپنا چہرہ چھپایا، جس پر ان کا قہر جاندار تھا، جبکہ آنکھوں سے اب بھی تشکر کے آنسو بہہ رہے تھے۔ زیوران کی حرکت پر جہاں سب کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بھی تھی، وہیں ابرش یہ سب دیکھتے سمجھنے کی کوشش کرتی مزید دلتی جا رہی تھی۔ اس نے ایک نظر پیچھے نجمہ اور اما سائی کے ساتھ لبوں پر مسکراہٹ سجائی کھڑی اپنی ماما کو دیکھا، اور پھر ایک نظر ارزمان شاہ کی سنین سے لگی ہے رباب کو، اور اسے یہ بالکل بھی اچھی نہیں لگی تھی۔ جو جگہ اس کی ماما کی تھی، اس جگہ اس انجان عورت کو دیکھتے نہ جانے کیوں اس کے اندر ایک عجیب سا جلن سا احساس اپنی ماما کے لیے پیدا ہو رہا تھا، جبکہ عظمی بیگم کے چہرے پر ڈھونڈنے سے بھی کوئی ایسے احساس نہیں مل رہے تھے۔ وہ فی الحال یہ سب سمجھنے سے قاصر تھی۔ بابا، اس نے ارزمان شاہ کو بگوڑتے اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا، جس میں وہ کامیاب ہوئی۔ جی میری جان، اور ان کے ساتھ رباب نے بھی پلٹ کے اس کی طرف دیکھا، جو انہیں انجان نظروں سے دیکھتی ارزمان شاہ سے سوال کر رہی تھی، یہ کون ہے؟ جس پر ارزمان شاہ کے ساتھ باقی سب کے چہرے کی مسکراہٹ بھی سمٹی اور اس کا چہرے دیکھنے لگی۔ شاید آپ انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اسے کیا جواب دیں۔ تبھی واسف نے آگے بڑھ کے اسے اپنے سارے میں لیا اور اسے ساتھ لیتے رباب کے مقابل لایا۔ گڑیا، یہ ہماری ماما ہیں۔ بہت محبت کے ساتھ اس کا چہرہ تھامتے اس کے سوال کے جواب دیا، جس کے بعد رباب سے اس کا تعارف کروایا، اور ماما، یہ ہے ہماری ابرش، آپ کی گڑیا۔ اس پر ایک خوبصورت مسکراہٹ نے ان کے چہرے کا احاطہ کیا، اور انہوں نے بہت محبت سے اس کے معصوم چہرے کو اپنے ہاتھوں میں تھاما۔ میری گڑیا، میری ابرش ماشاءاللہ کتنی بڑی ہو گئی ہے۔ واسم اور زمان شاہ کی طرف باری باری دیکھتے پیار سے بولی، اور پھر بہت محبت سے اس کی پیشانی پہ چومتے اپنے سینے سے لگایا، جس سے ان کی درپتی سلگتی ممتا کو کچھ راحت ملی، جبکہ ان کے برعکس ابرش کا چہرہ سپاٹ تھا۔ بھولنے سے بھی اس کے چہرے پر کوئی پہچان کا تاثر نہیں تھا۔ وہ ان کے سارے سے نکل کر 2 قدم پیچھے ہوئی، جس پر رباب کے چہرے کی مسکراہٹ بھی سمٹی۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، یہ میری ماما کیسے ہو سکتی ہیں؟ اس کا لہجہ بے یقین سا تھا۔ اس نے باری باری سب گھر والوں کی طرف دیکھا، جو چیخ چیخ کے اس حقیقت کو سچ کرنے پر تلے تھے، جس پر اس نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف دوڑ لگائی، کیونکہ اس کے لیے یکدم یہ سب قبول کرنا مشکل ہو رہا تھا، اور اس کے فوراً باہر پریشان ہوتے ایک نظر ارزمان شاہ اور رباب کو دیکھنے کے بعد عظمی بیگم نے قدم اس کے پیچھے بڑھائے تھے، جبکہ ابرش نے اس عجیب و غریب رویے پر رباب نے سوالیہ سب کی طرف دیکھا۔ بیٹا، ابرش اپنے کمرے میں آ کر بے چینی سے چکر کاٹ رہی تھی، عظمی بیگم کے پکارنے پر فوراً ان کی طرف بڑھی اور انہیں اپنے دونوں ہاتھوں سے تھامتے ہوئے بیڈ کی طرف بڑھی۔ ماما، نیچے سب گھر والے کیا کہہ رہے ہیں؟ میری ماما تو آپ ہے نا، پھر لالا نے ایسے کیوں بولا کہ وہ آنٹی میری ماما ہے؟ کیوں کہ یہی سچ ہے؟ اس سے پہلے کہ عظمی بیگم سے کوئی جواب دیتی
वासिम अंदर कमरे में दाखिल हुए, जिस पर रजवी बेगम खुद बहुत इसके करीब से उठकर पीछे होगी। वासिम आकर इसके करीब बैठ जमा हुआ। गुड़िया, यही सच है, रबाब मामा ही असल में हमारी असली मामा है, जबकि अजमी आंटी बाबा की सेकंड वाइफ। जिस पर अब्रश ने हैरत से अजमी बेगम की तरफ देखा, और ये ऐसे आज के दिन में मिलने वाला दूसरा झटका था। जिसके बाद वासिम ने रबाब इनसे दूर कैसे हुए मुतसिर लफ्ज़ों में इससे सारी सच्चाई बताई। जिसे सुनकर वासिम के साथ साथ अब्रश की आंखें भी आंसू जारी हो गए, लेकिन वो कतई तौर पर भी मानने को तैयार नहीं थी कि अजमी बेगम इसकी सकी माँ नहीं, क्योंकि जितनी मोहब्बत इन्होंने बचपन से लेकर अब तक इसे दी थी, कोई भी तेरी माँ नहीं दे सकती। यही सच है मेरी जान कि मैं आपकी मामा नहीं बल्कि रबाब हैं। अब्रश के मुसलसल नफ़ी में सर हिलाने पर वो इसका चेहरा मोहब्बत से थामते हुए नीम लहजे में बोली थी, और ये अल्फाज अदा करते वक्त इनके लहजे में नुमाया होता दर्द। अब्रश और वासिम के साथ रबाब को कमरे में छोड़ने के बाद अब्रश से बात करके समझाने के लिए आए दरवाजे पर खड़े अरजमा शाह को भी शिद्दत से महसूस हुआ। नहीं मामा, प्लीज़ आप तो ऐसा ना बोलें, आप ही मेरी मामा हैं, दूसरा कोई नहीं। जिस पर नफ़ी मुस्कुराते हुए नीम आंखों के साथ मुस्कुराई। बिल्कुल मेरी जान, मैं भी आपकी मामा हूँ, लेकिन मेरे साथ साथ रबाब भी आपकी मामा है। बल्कि आप तो खुश होना चाहिए कि आपके पाप को दो माओं का प्यार मिले। लेकिन कुछ नहीं, यही हकीकत जिसे आप लाख कहने के बावजूद भी झुठला नहीं सकती। रुबाब ही आपकी सकी मामा है, और मैं उम्मीद करती हूँ आप इन्हें इज्जत व एहतराम के साथ वैसा ही प्यार और देंगी जैसे कि वो असल हकदार हैं, ना कि इनसे बदतमीजी करते इन्हें झटक कर जैसे कि आज आपने किया मेरी तरबियत सवाल उठाएंगी। मामा, उम्मीद में है आप मेरी बात का मान रखेंगी। दो टक अल्फाज में कहते हुए एक नज़र वासिम की तरफ देखते कदम दरवाजे की जाने बढ़ाए, जहाँ अरजमा शाह खड़े हुए इन्हें इस पर सोच निगाह से देख रहे थे, जिन्हें देखकर चंद पल के लिए इनके कदम थमे, लेकिन फिर इन्हें नज़रअंदाज किए तेज कर रफ्तारी से वहाँ से निकलती चली गई। इसकी आंखों पर हाथ रखे वो अपने इसे हसार में लिए ऊंचाई की तरफ कदम बढ़ा रहा था, जबकि वो लोग जिस जगह पर चल रहे थे इस जगह की फिसलन काफ़ी ज़्यादा थी, जिसकी वजह से इसे हल्का डर भी लग रहा था। लेकिन जिस एतमाद से वो अपनी मोहब्बत पर यकीन दिला सकता था, वो चाह कर भी इसे मना नहीं कर पाई। जल्द ही वो लोग मतवाज़न जगह पर पहुंच चुके, जब इसने मुस्कुराते हुए उसकी आंखों से हाथ हटाया और खुद को थोड़ा पीछे हट गया, जिस पर इसने अपनी बंद हुई आंखें खोली और सामने का नज़ारा देखते चंद पल के लिए मोहब्बत रहेगी। सब रारों से ढकी हुई पहाड़ियों से जा बजा खुले खूबसूरत फूल, रात का वक्त, खुला आसमान, चौदहवीं की रात होने के बावजूद सितारों की बारात अपने साथ लिए पूरे चांद की रोशनी से मुनव्वर था, और ज़मीन पर अपने अंदर नूर समाए हज़ारों की तादाद में आसपास उड़ते जुगनू, जिनकी मध्यम रोशनी फूलों पर बनाकर इसके अंदर आई लो ये मेरी ज़िंदगी लिखा था, जिसे देखते खूबसूरत मुस्कुराहट इसके होंठों पर आई। कैसा लगा ज़िंदगी, पीछे से अपने हिसार में लेकर कान में धीमी सरगोशी की, जिस पर वो सिमटी, जिसे देखते इसके लबों पर मुस्कुराहट बिछ गई, बहुत खूबसूरत, जिसे तंग हज़ारे में वो मुश्किल ही बोल पाई। मुझे पता था आपको ज़रूर पसंद आएगा। इसकी सराहीदार गर्दन में अपनी तीखी नाक सुलाते हुए धीरे से छूने लगा। शाह ज़रमीने ने धीरे से पुकारते अपने गिर्द बंदे इसके हाथ को खोलना चाहा। डोंट मूव, ज़बरान ने टोकते सर सर्च किया। आपको पता है ज़िंदगी, आपका वजूद जो है न सिर्फ मेरी ज़िंदगी में बिल्कुल खूबसूरत फूलों के जैसा है, जिसने मेरे बेरंग ज़िंदगी को अपने खूबसूरत रंगों से सजाया, अपनी खुशियों से इसे महकाया, और बिल्कुल इन जुगनियों की तरह मेरी ज़ात के दौरों में रोशनी भर के इसे जगमगाया, इतना रोशन किया कि मेरा धुंधला हुआ अक्स जो अपने वजूद खोने लगा, अब दोबारा बाजी होने लगा है। इसके कान की लू को धीरे से लबों में छूते हुए गबरू सरगोशी कर रहा था, अपनी ज़िंदगी की में इसकी अहमियत बता रहा था, और अपने साथ इसकी अपनी नज़रों में भी ज़रमीनी की ज़ात को मुताबिर करता जा रहा था, जिससे इसकी दगे व जान में एक सारी सी बढ़ दी, जबकि इसके छलकते लम्स और गर्म सांसों को महसूस करते इसका नाजुक वजूद दहलने लगा। मेरे पास वो अल्फाज नहीं हैं ज़िंदगी के जिसमें मैं आप मेरे लिए क्या हो और बयान कर सकूं, बस इतना जान लें, अगर कभी आप मुझसे दूर हुई तो आपका ये शाह अपनी ज़िंदगी हार देगा। इसके रुख अपनी तरफ पलटते इसके खूबसूरत चेहरे को हाथों के प्याले में भर के परसोस लहजे में बोला, अल्लाह न करे शान आपको मेरी भी ज़िंदगी लग जाए। इसके लबों पर हाथ रखती फ़ौरन नीम लहजे में टोकी, जिससे एक खूबसूरत मुस्कुराहट ने ज़बरान के लबों का एहतियात किया। इसने ज़रमीनी की नाजुक हथेली चूमी, इतना प्यार करते हैं अपनी शाह से कि इसकी पेशानी के साथ अपनी पेशानी जोड़कर धीमे लहजे में सवाल किया, अपनी जान से भी ज़्यादा। धीरे से शर्माते हुए इकरार किया, जिसे सुनकर ज़बरान शाह को ऐसा लगा जैसे किसी ने कायनात की सारी खुशी इसकी झोली में डाल दी। वो खुद को इस दुनिया का सबसे खुशनसीब इंसान तस्वर करने लगा, और फिर बहुत करीब से ज़र की बंद आँखें और खूबसूरत चेहरे को देखते
जरा सी गुर्बत पर दिलकने लगा। दोनों हाथों में थाम कर इसकी गुलाबी बड़े बड़े होंठों पर अपने तशरीफ भरे लब रखे। शाह जरमीने के होंठों से दर्द भरी सरगोशी बरामद हुई। बीते हुए लम्हों को याद करते आंसू इसके पलकों की बाट तोड़कर इसके नाजुक फूले रुई जैसे गालों पर बहने लगे। आपको मुझसे बस इतनी सी मोहब्बत थी। आप तो कहते थे कि मैं आपकी जिंदगी, आपके लिए अपनी सांसों की तरह जरूरी हूँ, और अब मेरा वजूद इतना गैर जरूरी हो गया कि एक बार भी मेरा हाल पूछने नहीं आए। चंद लम्हों में इतनी नफरत होगी मुझसे कि मेरे अंदर पल रही जिंदगी, अपनी ही मोहब्बत की निशानी को अपने हाथों से खत्म कर दिया। मैं कभी माफ नहीं करूंगी आपको, इसलिए कातिल हैं मेरे बच्चे के, मेरी मोहब्बत के, मेरे एतबार के, कभी माफ नहीं करूंगी। सुना आपने कभी नहीं। हाथ में पकड़ी जेवरान शाह की तस्वीर को खींच कर दीवार पर मारते दर्द से चिल्लाई, जिससे शीशे के फ्रेम टूटकर टुकड़ों में बढ़ता जमीन पर बिखर गया। जिसे देखते हुए अपने कमरे में अपने बिखरे हुए बालों को दोनों हाथों से नोचते घुटने के बाद जमीन पर बैठी अपनी किस्मत पर फूट फूट कर रोने लगी। इस वक्त कमरे में जामद खामोशी छाई थी। अम्मा साइन के साथ अजमीन, नजमा बेगम समेत अर्जमान शाह सारी हकीकत जानने के बाद शिद्दत अपनी जगह लब सिए बैठे थे, जबकि रबाब की आंखों से मसलसल स्या रवानी बह रही थी। रो तो अम्मा साई भी थी, साथ अजमी बेगम भी रही थी, क्योंकि आज जो हकीकत खुली थी इसने इन्हें एक दूसरे से नजर चुराने पर मजबूर कर दिया था। अम्मा साई ने अपने साथ बैठी हुई रबाब को अपने सीने में बीजा, जबकि अजमी ने आगे बढ़कर नजमा बेगम को कंधे से थामा, जिनकी पूरी दुनिया ही लुट गई थी। हैदर शाह अलग अपनी जगह पेशमान बैठे थे, जबकि अर्जुमान शाह तो ऐसे थे जैसे वहां मौजूद न हो। सारी जिंदगी जिस इंसान को अपने भाई मानकर इतनी मोहब्बत और इज्जत दी, वही इनकी खुशियों के, इनके खानदान के, इनके भाई भाभी, बच्चे और बीवी का मुजरिम था। आखिर कैसे न पहचान सका वो इस आस्तीन के सांप को, जिसने इनके साथ इनके बच्चों की जिंदगी भी बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। ये सोच आते ही इनके चेहरे के वजीर नगुशे तन गए, जबकि अपने गुस्से को कंट्रोल करने के लिए इन्होंने सख्ती से अपने हाथों की मुठ्ठियां बीजी थी। तभी कमरे में हैदर शाह की आवाज गूंजी, जो कि नजमा से मुखातब थे। हमें माफ कर दीजिएगा बेटी, सबसे ज्यादा तो हम आपके गुनहगार हैं, जिन्होंने आपके लिए पहले एक ऐसे इंसान को बांधा जो असल में इंसान कहलाने जाने के लायक ही नहीं थे। वो शर्मिंदगी से इनके आगे अपने दोनों हाथ जोड़ गए, बस जिस पर वो फौरन अपनी जगह से उठ के इनके कदमों में बैठती इन्हें थाम कर अपनी पेशानी इन पर टिका दी और उनके बहते हुए आंसू इनके हाथों पर गिरने लगे। मुझे मजीद गुनहगार न करें ताई साईं, इन सब में आपका क्या कसूर? ये सब तो मेरी किस्मत में लिखा था, आपको शर्मिंदा होने की कोई जरूरत नहीं। नीम लहजे में कहते हुए इनका मान मजीद बढ़ा गई। उल्टा मैं शर्मिंदा हूँ, माफी तो मुझे मांग जाइए, जिसके शोर की वजह से आपका हंसता बसता घर उजड़ गया। नहीं, आपकी इसमें कोई गलती नहीं। असल गुनहगार तो वो बदनसीब है जो अपनों की मोहब्बत को कभी पहचान नहीं न सका। इनके लहजे में मूसा शाह के लिए गहरा दुख हो रहा था। ताया साईं, मैं अपनी जरमीने को कैसे बताऊंगी? वो तो अपने बाबा से बहुत मोहब्बत करती है, अभी अभी तो इतने बड़े हादसे से गुजरी है, ये सदमा बर्दाश्त कर पाएगी या नहीं? खुद से ज्यादा तो इन्हें जरमीने की फिक्र हो रही थी, जो मूसा शाह से दीवानों की तरह मोहब्बत करती थी। हर लड़की की तरह इसके बाबा ही इसके हीरो थे। मूसा शाह की मोहब्बत भी तो इससे बेमिसाल थी। अभी फिलहाल आप इन्हें मजीद इस बारे में कुछ मत बताएं, जब तक इनकी तबीयत संभल नहीं जाती। बाद में हम खुद इन्हें प्यार से समझा लेंगे। हैदर शाह ने इनकी बात सुनकर रिसानत से समझाया, जिस पर इन्होंने सर हिलाया। भाभी, क्या हुआ है जर को? जर की तबीयत खराबी का सुनकर रुबा फिक्रमंदी से बोलने लगी, जिस पर उन्होंने मुख्तसर लफ्ज़ों में सारी बात बताई। जर मेरी जेवरान की दुल्हन है। सारी बात सुनने के बाद वो इश्तियाक से पूछने लगी, जबकि इनके लहजे से चिलकती मोहब्बत को देखते नजमा बेगम मजीद शर्मिंदा हुई। जी, इन्होंने मुख्तसर जवाब देते सर झुकाया था, जिस पर बाब ने आगे बढ़कर इनके हाथों को चूमा। भाभी, आप मुझसे शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं। जो कुछ भी हो, जो भी लाला साई ने किया, इसमें आपका और जरमीने का कोई कसूर नहीं था। बहुत नरमी के साथ बोलते इनके हाथों को दबाया, जिस पर नजमा बेगम ने मुस्कुराकर सर हिलाया और आगे बढ़कर इन्हें अपने सीने से लगाया, जिस पर वो मुस्कुराई। अपनी मोहब्बत को अपने सामने मुस्कुराता देखकर जमान शाह के लबों पर खुद बहुत मुस्कुराहट बिखरी, जिसे अजमी बेगम ने शिद्दत से महसूस किया। साथ एक गम माहिगी के एहसान इनके अंदर जागा, लेकिन फिर सर झटक कर दोबारा रबाब की तरफ मतवज्जो, जो घर के बाकी बच्चों के बारे में पूछ रही थी। दरवाजा खुलने की आवाज पर रबिया ने धीरे से अपनी बंद आंखें खोली, लेकिन जालिम की जगह वासिम शाह को अंदर दाखिल होकर दरवाजा बंद करते देख फट से दोबारा बंद कर दी, जबकि दूसरी तरफ वासिम शाह इसकी खूबसूरत चेहरे पर नजर टिकाए बारी कदम लेता बेड के करीब आकर रुका, यहाँ तक कि वह इसकी आंखें खोलकर बंद करने वाली हरकत भी देख चुका था, जिससे अब यह फिलहाल अनजान थी, इसलिए गहरी नींद में होने का ड्रामा करने लगी। शायद अपनी नाराजगी जताने का नया तरीका निकाला था, जिसे देखकर एक मध्यम मुस्कुराहट इसके लबों पर उभर कर बदम हुई, जबकि खूबसूरत नीले नैन शरारत से चमके और लम्हे की देरी किया बिना जगा, और इसकी धीमी चलती सांसों जो इसकी मौजूदगी महसूस करते पहले ही बंद हो चुकी थी, अपनी दरस्त में लेते सब तरह पाने पर मजबूर करेगी। अब ये की आंखें हैरत से फट कर पूरी खुल गई।
اس نے واسم کے کندھوں پر اپنے دونوں ہاتھ رکھتے سے پیچھے کرنا چاہا، لیکن پورا زور لگانے کے بعد بھی اسے ایک انچ نہ ہلا سکی۔ الٹا واسم نے اس کی حرکت پر سزا کے طور پر اس کی نچلے لب پر دانتوں کا اچھا خاصا دباؤ ڈالا، جس پر اس کی جب کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، جسے محسوس کرتے ہوئے دھیرے سے پیچھے ہوا اور ہمار بھری نظروں سے اس کے چہرے کے لال ٹماٹر ہوئے لبوں کو دیکھنے لگا، جو اس کی زیادتی کی وجہ سے اب خون جھلکنے کے لگے تھے۔ جبکہ اس کے پیچھے ہوتے ہی ابیا نے غصے سے اپنا رخ پھیرا۔ آپ جانتی ہیں مسز، مجھے اگنور ہونا نہیں پسند، پھر کیوں جان بوجھ کر ایسے کام کرتی ہیں جس سے مجھے غصہ آئے، جس کا ہاتھ جہاں بھی بعد میں آپ نے ہی بھگتنا ہوتا ہے۔ واسم ندید سے جھک کے اس کی کان کے قریب گبرو سرگوشی کی، ساتھ ہی ہلکا سا دانتوں کا دباؤ دیتے کان کی لو کو لبوں سے چھوا۔ آپ کو آتا ہی کیا ہے واسم شاہ، سوائے دوسروں پر اپنی برتری غصہ جتانے کے؟ آپ کے لیے تو صرف آپ کی ذاتی ایم ہے، دوسرے بندے کے کیا احساسات ہیں وہ کیا محسوس کرے، اس سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ کو تو صرف اپنی ضرورت، اپنی خواہشات کو پورے کرنے ہیں، چاہے اس کے لیے دوسری کی جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ اس کی اوشن بلو آئیز اپنے سنہرے کان شکائے ایک ایک لفظ چھپا کر بولی، جس سے واسم کے چہرے کے نرم تاثرات پل میں سپاٹے تھے۔ تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ کب میں نے تمہارے احساسات کا خیال نہ کرتے اپنی برتری جتائی؟ اس کے چہرے کے ساتھ لہجے بھی حد درجے سپاٹ تھا۔ کوئی ایک بار ہو تو بتاؤ، ہمیشہ یہی کرتے ہیں آپ۔ کبھی آپ نے مجھ سے پوچھا کہ میں کیا چاہتی ہوں، کیا سوچتی ہوں؟ بس ہمیشہ اپنی مہربانی کرنی ہے۔ اصل میں آپ ہر درجہ خود غرض انسان ہیں، جن کے لیے صرف اپنی ذاتی معنی رکھتی ہے، دوسرے جائیں باڑ میں آپ کی بلا سے۔ واسم آج کی حرکت پر ابیا کو جتنا بھی غصہ تھا، اس نے اچھا خاصا لوسوں میں تیر چلائے، جس سے باشر نام نے غصے سے اپنی بیٹی بجے، لیکن پھر اس کی کنڈیشن کا احساس کرتے اپنی آنکھیں بند کر کے دوبارہ کھولی۔ دیکھو بھیا، میری بات کا ہرگز وہ مطلب نہیں جو تم سمجھ رہی ہو، قدرے نرمی سے سمجھاتے اس بار سن لو جو انداز بتایا، آج ہی تو آپ کے سارے مطلب سمجھ آئے ہیں واسم شاہ۔ صرف دو پل میں آپ نے میری ذات کو بے وقت کر دیا۔ بات کرتے آخر میں ابیا کا لہجہ بھر گیا، اسے اپنے گلے میں آنسوؤں کا گولا ٹر محسوس ہوا اور وہ ناراضگی سے اپنا رخ پھیر گئی، جس پر واسم نے نفی میں سر ہلاتا گہرا سانس کھینچا، پھر نرمی سے بیڈ پہ بیٹھتے ہوئے اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھاما۔ میری بات کو بہت غلط مطلب نکالا ہے آپ نے مسز، میں اس وقت صرف اور صرف موسیٰ کا دھیان بھٹکانا چاہتا تھا، اس لیے وہ سب بولا۔ ابیا نے نیم پلکیں اٹھائی، جسے دیکھتے واسم شاہ نے دھیرے سے مسکراتے ہاں میں سر ہلایا۔ اچھا، وہ سب تو آپ نے ماموں جان کا دھیان بٹانے کے لیے بولا تھا، لیکن اس کے بعد کتنی آسانی صاحب مجھے جو زخمی حالت میں چھوڑ کر گھر چلے گئے، آپ کو ایک بار بھی خیال نہیں ہے اگر آج مجھے آپ کی ضرورت ہو سکتی ہے؟ ایک اور شکوہ، جس پر واسم نے سر ہلایا، اس کے پیچھے بھی ایک وجہ ہے، لیکن ابھی نے کچھ کریں۔ جب واسم نے اس کے لبوں پر انگلی رکھتے خاموش کروایا، ابھی آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں، اس لیے آپ کو فی الحال آرام کرنا چاہیے، جب آپ ٹھیک ہو کر گھر جائیں گی تو ایک بہت بڑا سرپرائز ملے گا۔ اس نے مسکرا کر کہتے سسپینس پھیلایا۔ سرپرائز؟ جس پر ابھی نے ساری ناراضگی بھلائی اس کی طرف متوجہ۔ ہاں سرپرائز۔ واسم کے چہرے پر اس کی معصومیت کو دیکھتے ہوئے گہری مسکراہٹ آئی۔ کیسا سر؟ ابھی کے منہ سے الفاظ مکمل نکلنے سے پہلے ہی وہ اس کے لبوں پر جھکتا اسے خاموش کروا چکا، وہ انتہائی نرمی سے اسے محسوس کرتے اپنے لفظ کا جادو جگانے لگا، جسے محسوس کرتے نہ چاہتے ہوئے ابھی نے اپنی آنکھیں دھیرے سے بند کر لی۔ واسم اپنے پاؤں جوتوں کی کیس آزاد کرواتے ٹھیک سے اوپر ہوتا اس کے نازک وجود پر اپنا وزن منتقل کرتے آہستہ آہستہ اپنی شدتیں بڑھانے لگا، جس پر گھبرا کر ابھی نے اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں بھیجا، اس کی بند ہوتی سانسوں کا خیال کرتے ہوئے اس کے لبوں کو آزاد کرتا اس کی تھوڑی پر ہونٹ رب کرتے ہوئے دھیرے سے گردن پر جھکا۔ ابھی نے گہرا سانس لیتے اپنی نازک انگلیاں اس کے گھنے بالوں میں پھنسائی، جبکہ وہ اس کے نرم لمس میں کھویا وقت اور جگہ کو بلائے اس پر اپنی شدت نچھاور کرنے لگا۔ سیم، جب ابھی نے دھیرے سے پکارتے سانس لانا چاہا، سیم یہ ہمارا بیڈ روم نہیں، اسے اپنے کندھے سے شرٹ سرکتا دیکھ سرخ چہرے کے ساتھ دھیمی سرگوشی میں بولی، جسے واسم نے سن کر بھی انسنا کیا۔ اس کے کندھے پر آئے زخم کو دیکھتے دھیرے سے وہاں اپنے لب رکھے، جس پر وہ ہلکی سی سسکی ہو، پھر لبوں سے نیچے کا سفر مشہور ہو، جبکہ اس کی جسماتے معتموش کرتے لمس پر ابھی اپنے خواص کھوانے لگی۔ سیم کوئی آ جائے گا، بڑی مشکل سے ہوش کا دامن تھامتے اسے احساس دلانا چاہیا، جب وہ اس کے لبوں پر جھکتا اسے دوبارہ خاموش کرا گیا۔ ابھی کو پتا تو اپنی مرضی کیے بنا اب پیچھے نہیں ہٹے گا، لہٰذا خاموشی اختیار کر چپ چاپ اس کے عمل کا ساتھ دینے لگی، جس وہ دھیرے سے مسکراتے ہوئے اپنی گرفت سخت کرتا اپنے ساتھ اسے بھی دنیا سے بلا گیا۔ حیدر شاہ کی بات کرنے کے بعد ارزما شاہ اپنے کمرے میں آئے تھے، جب ان کی نظر ڈریسنگ سے اپنا سامان نکال کر سوٹ کیس میں بیگ کرتی عظیم پہ پڑی، جبکہ وہ اپنے کام میں اس حد تک مصروف تھی کہ ان کا آنا بھی نوٹ نہ کر سکی۔ وہ کپڑے بیگ میں رکھتے ابھی اس کی زیب بند کر رہی تھی جب ارزمان شاہ سے مخاطب ہوئے، عظمی یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ جبکہ ان کی آواز سن کر عظمی بیگم کو ہاتھ آئے اور انہوں نے اپنی آنکھیں سختی سے بند کر کے کھولی، پھر خود کو کمپوز کر کے مسکرا کر پلٹی۔ سامان پیک کر رہی ہوں، حد درجے نرم لہجہ۔ وہ تو مجھے بھی دکھائی دے رہا ہے، لیکن آپ یہ کیوں کر رہی ہیں؟ ارزما شاہ کے سوال پر انہوں نے حیرت سے ان کی طرف دیکھا، پھر نفی میں سر ہلاتی مسکرائی۔
آپ کو نہیں پتا میں کیوں کر رہی ہوں، نرم لہجے میں کہتے پلٹ کر بیگ کی زپ بند کی، اسے اٹھا کر زمین پر رکھا اور اس کے ہینڈل ہاتھ میں لے کر دوبارہ ان کی طرف دیکھا، جو کہ ان کی بات سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ نہیں، میں سچ میں نہیں سمجھا، آپ سمجھا دیں۔ جس پر انہوں نے سراہا، سائیں آپ اتنے نہ سمجھ تو نہیں ہیں کہ جو میری بات کا مقصد نہ سمجھ سکیں، لیکن پھر بھی اگر مجھ سے سننا چاہتے ہیں تو کوئی بات نہیں۔ جیسے کہ اب اس کمرے کی اصل مالک واپس آ گئی ہے تو میں ان کی امانت واپس لوٹا رہی ہوں۔ بس اس کی آنکھوں میں دیکھتے مسکرا کر بولی، لیکن میرے حساب سے آپ کو یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کسی اور کمرے میں بھی رہ لے گی، یہ آپ کا کمرہ ہے، آپ سکون سے یہاں رہیں۔ انہوں نے نرمی سے سمجھانا چاہا، جس پر انہوں نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں سائیں، یہ کمرہ میرا نہیں، یہ آپ کا کمرہ ہے، اور اس ریفرنس سے آپ دباب کا سب میرا حق نہیں بنتا کہ میں ان کی چیزوں پر بے جا حق جتانے کا قبضہ کروں، لیکن آپ بھی میری بیوی ہیں، میری چیزوں پر آپ کا بھی اتنا ہی حق بنتے ہیں جتنا رباب کا۔ سائیں جب آپ پر ہی میرا کوئی حق نہیں تو میں آپ کی چیزوں پر حق جتا کر کیا کروں گی؟ ارجمان کی بات کے جواب میں عزمی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، جو ارجمان شاہ کو بری طرح چبھا، حالانکہ ان کا لہجہ بہت سادہ تھا، جس کے بعد گہری خاموشی نے ارجمان شاہ کے لبوں کو افتتاح کیا، جیسے چند پل دیکھنے کے بعد وہ سوٹ کیس کو گھسیٹتے کمرے سے نکلتی چلی گئی، جبکہ پیچھے وہ مختلف سوچوں میں گر کے ان کے باتوں سے معنی اخذ کرنے لگے۔ باسم کو بی کے پاس چھوڑتے زارب نے گھر کی راہ لی، لیکن ساتھ ساتھ اس راستے میں مزید ایک دو کام بھی نپٹانے تھے، اس لیے حویلی پہنچنے سے کافی ٹائم لگ گیا۔ اس نے جب حویلی میں قدم رکھے تو گہری رات کا 12 کا ہندسہ بور کر چکی تھی۔ اس کی آنکھیں مسلسل پچھلی 3-4 راتوں سے جاگنے کی وجہ سے جل رہی تھی، جبکہ پورا وجود الگ تھکن سے چور تھا۔ اس نے ایک نظر حویلی میں چھائے سکون اور اندھیرے کی طرف دیکھا، پھر سے جھٹکتا قدم اوپر اپنے پوزیشن کی طرف بڑھائے۔ جب دوسری منزل سے گزرتے اس کی نظر ابرش کے کمرے کے آدھے کھلے دروازے سے اور اندر آتی چلتی روشنی پہ پڑی۔ ابرش اس کے لبوں سے سرگوشی نما آواز نکلی اور اس نے اوپر جانے کا ارادہ ترک کر کے قدم اس کے کمرے کی طرف بڑھائے۔ دروازے کو آرام سے دھکیلتے ہوئے اس نے اندر جھانکا، جہاں ابرش بے ترتیب سی رخ دوسری طرف کی لیٹی تھی، جبکہ اس کے انداز سے لگانا فی الحال مشکل تھا کہ وہ جاگ رہی ہے یا سو رہی ہے۔ البتہ اس کا نازک وجود تھوڑی تھوڑی دیر بعد ہلکے جھٹکے کھا رہا، جسے دیکھ کر زارا پریشان ہوا اور بنا وقت ضائع کیے باری قدم لیتا اس کے قریب آیا، جو تکیے میں منہ چھپائے ابھی تک بے آواز رو رہی تھی۔ بار بھی اس کے قریب کے بیڈ پر بیٹھ جمع ہوتے زارب نے تڑپ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ سائیں، ابرش بنا وقت ضائع کیے اٹھ کے اس کے کشادہ سینے کے حصے بنی اور پھٹ پھٹ کے رونا شروع ہو گئی۔ کیا ہوا سائیں کی جان، ایسے کیوں رو رہی ہیں؟ کسی نے کچھ بولا ہے آپ کو؟ اس کے معصوم چہرہ ہاتھوں میں تھامے فکر مندی سے گویا، جس پر اس نے نفی میں سر ہلایا۔ تو پھر ایسے رو کیوں نہیں ہے؟ ہاں وہ ماما ہرشی خدا بس اتنا ہی بولی، جسے سن کر زارب کو معاملہ سمجھنے میں ایک پل نہیں لگا۔ پھر بیوقوف، اس میں رونے والی کیا بات ہے؟ اس کی بلا وجہ یوں روک اور خود کو ہلکان کرتے دیکھ اب کے وہ ڈبتے ہوئے بولا، کیا مطلب؟ کوئی بات نہیں، آپ کو پتہ ہے میں کیا کچھ ہو چکا ہے ان چند لمحوں میں میرے ساتھ؟ ساری زندگی جنہیں اپنی ماں سمجھتی رہی، آج پتہ چلا کہ اصل میں وہ میری ماں ہے ہی نہیں بلکہ کوئی اور ہے۔ ہوئی سے اس سے دور ہوتی غمزدہ لہجے میں بولی، اس کا یوں خود سے دور جانا زارب شاہ کو قدر پسند نہیں آیا، اس لیے وہ اسے بازو سے پکڑ کر مضبوط کرتے دوبارہ اپنے قریب کر گیا۔ آپ کو پتہ ہے نا، آپ کا ہم سے دور جانا ہمیں خود سے دور کرنا نہیں پسند، پھر کیوں ایسی حرکتیں کرتی ہیں بار بار؟ اس کے چہرے اپنے چہرے کے بے انتہا قریب کرتے تب سجن لہجے میں گویا، جبکہ اس کی گرم سانسوں کو اپنے چہرے پہ محسوس کرتے، جہاں وہ سر ہوئی وہیں اس کی لہجے کی سختی کو محسوس کرتے فوراً آنکھوں میں آنسو بھر لائی۔ اسے دیکھتے زارب نے گہرا سانس کھینچا۔ دیکھیں باربی، یہ بالکل سچ ہے کہ بڑی ماں نے آپ کو پالا ہے، ہمیشہ سکی ماں جیسا بہت محبت دی، بلکہ صرف آپ کو ہی نہیں ہم سب کو بھی۔ ماما اور رانی کے جانے کے بعد اس گھر کو سنبھالا، ہم سب کا بہت خیال رکھا، اور یقین جانیں ان کے لیے ہم سب ان کے احسان مند ہیں، ان سے بہت محبت بھی کرتے ہیں، لیکن اس سب کے باوجود ہم چاہ کر بھی یہ حقیقت نہیں جھلاٹ سکتے کہ وہ آپ کی سکی ماما نہیں بلکہ رباب رانی ہیں۔ اس نے اپنے بازو کے گہرے میں لے کر چہرے کو نرمی سے سلاتے بہت محبت سے سمجھایا، تو کیا اب میں ان سے پیار کرنا چھوڑ دوں؟ اس کی بات کو تحمل سے سننے کے بعد ایک اور سوال، اس کے پیچکانہ سوال کو سنتے زارب کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ ارے پاگل، آپ سے کون کہہ رہا ہے کہ آپ ان سے پیار کرنا چھوڑ دیں؟ ہم تو بس اتنا کہہ رہے ہیں کہ آپ بڑی ماں کے ساتھ ساتھ آنی کو بھی اپنی ماما کے روپ میں قبول کریں، اور امی نے بھی ویسی ہی محبت اور عزت دین جیسے بڑی ماں کو دیتے ہیں۔ تو پھر بابا سائیں نے ان کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ زارب کی بات سن کرنے کے بعد ایک بار پھر نیم لہجے میں گوئی، جس پر زارب نے سوالیہ ان کی طرف دیکھا۔ رباب ماما کے آتے ہی انہوں نے ماما کو اپنے کمرے سے نکال دیا، کیا اب وہ ماما کو پہلی طرح اپنے ساتھ نہیں رکھیں گے؟ اتنا کہتے ہی اس نے ایک بار پھر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا۔ آپ کو کیسے پتہ کہ تایا سائیں نے انہیں اپنے کمرے سے نکالا؟ کیونکہ جتنا وہ اپنے تایا سائیں کو جانتا تھا ویسی حرکت کبھی نہیں کر سکتے تھے۔ اس کی اصل بات جاننا چاہیے۔
किसी ने नहीं बोला, मैंने खुद देखा। मामा बाबा के साईं के कमरे से अपना सामान निकाल कर दूसरे कमरे में शिफ्ट हो रही थी। और जब ने पूछा तो आप ऐसा क्यों कह रही हैं, तो उन्होंने बोला मुझे से ज़्यादा इस कमरे पर रबाब का हक है जो मैं इन्हें लुटा रही हूँ। और जब मैंने इन्हें बोला कि ये गलत है, बाबा साईं की चीज़ों पर आपका भी हक है, तो मुझे नीम आंखों से देखती बिना जवाब दिए ही अपने कमरे में चली गई, जो इसके रोने की असल वजह थी। सबसे पहली बात, हमें पक्का यकीन है कि ताया साईं ने बिल्कुल अपने कमरे से जाने का नहीं बोला होगा। ये सरसर बड़ी माँ का अपना फैसला है जो उन्होंने कुछ सोच समझ कर लिया होगा, शायद आने की तबीयत की वजह से। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ऐसा करने से इनका मुकाम इस घर में या फिर ताया साईं की जिंदगी में कम हो जाएगा। हमें इन पर पूरा यकीन है। वो बड़ी माँ और नानी के दामान कभी फर्क नहीं करेंगे। जो इनका हक है वो इनको मिल कर रहेगा। वैसे भी ये इनका पर्सनल मामले है, वो खुद ही इसे हैंडल कर लेंगे। हमें या आपको बल्कि किसी को भी इसमें इंटरफेयर करने का कोई हक नहीं। इसलिए आपको इन मामलात के बारे में सोच कर रोने या फिर खुद को हल्कान करने की ज़रूरत नहीं। आपकी तवज्जो सिर्फ हमारी तरफ होनी चाहिए, जो बिल आप बिल्कुल नहीं देती। खुद ऐसे ही बेड पर लेटने के अंदाज में बैठते इसे अपने सीने पर खींचा, जिससे उसकी सीने से टकराती झुकने के अंदाज में चेहरे के करीब आई। बैग दुपट्टे के हाले में चमकता इसका रोया रोया मासूम चेहरा, जिसमें हल्की सुर्खी गुली हुई थी, इसे अपनी तरफ खींचने लगा। इसकी मासूम चेहरे को अपने इतने करीब देखने ज़ारो को अपनी सारी थकावट पल में दूर होती महसूस हुई। साईं इसकी बोलती निगाहों के मानी है आंखों में नजर आती तरफ को समझते पल में गलाल हुई थी। उसने हल्का सा खसमुकाते पीछे होना चाहा, जब जारब ने इसकी नाजुक कमर पर अपनी गिरफ्त सख्त करते उसे मजीद अपनी जानों खींचा। साईं की जान आपके साईं को आपकी सांसों की तलब सता रही है, धीमी से कहते हुए इसके सराहीदार गर्दन पर अपनी तीखी नाक सुलाते और इसके वजूद की महकती खुशबू में गिरफ्तार किया। जब ब्रिज की धड़कनें यकदम तेज होने ढोल की तरह बजने लगी। गुलाबी गाल दहक उठे, जैसे जारब ने बहुत नरमी से इसकी जालपन पर इसे रखते अपने रब रखे, जैसे महसूस करके अब्रश की धड़कनों के साथ सांसें भी तेज होने लगी। जारब की होंठ मुस्कुराहट बने लगे। इसने बहुत नरमी से इसे धीरे धीरे छूना शुरू किया, जिसके तलस्सुम में होते अब्रश आंखें जज्बी से बोझल होते आहिस्ता सा बंद होने लगी। इसने अपने दोनों हाथ जारब के मजबूत कंधे पर रखे, सरों ने सर उठाकर दी से पीछे होते इसके चेहरे की तरफ देखा, जो बंद आंखों में उस सिर्फ चेहरे के साथ गहरी गहरी सांस ले रही थी। जब काफी देर अब्रिश को इसका कोई लम्स महसूस न हुआ तो इसने धीरे से अपनी सुरहां खोली, जो सीधी इसकी हरी कांच टकाई, जिनमें थकावट के साथ इसकी कुर्बत की सुर्खी भी उतराई। जिन्हें आगे बढ़कर इसने खुद ही बारी बारी नरमी से छुआ। जारब के हाथों की गिरफ्त इसकी मरमरी कमर पर कुछ और मजबूत हुई और उसके अलग होते ही इसने करवट बदली, जिससे अब्रिश का नाजुक वजूद बेड पर इसके बारीक बोझ तले दब गया। अब्रिश ने जारब की आंखों को देखते बाजू इसकी गर्दन में हायल किए, जिसने धीरे से झुक कर इसकी सांसों को कब्जा जमाया और धीरे धीरे अपने होठों को जब्श देते इसके लबों की नरमी को महसूस करने लगा, जिसका वो मुकम्मल साथ दे रही थी। लम्हे बीतने लगे, सांसें थमने लगी, लेकिन ज़ारा शाह के सर पर पता नहीं क्या जुनून सवार था कि अब्रिश की सांसें तकरीबन बंद होने के बावजूद भी वो पीछे नहीं हटा। शायद आज वो इसकी आखिरी सांस तक भी खुद में मजगूम कर लेना चाहता था। इसने ज़ारा के कंधों पर दबाव देते एहसास दिलाना चाहे, जिसे वो दोनों हाथों में थामते बेड से लगा गया। ऑक्सीजन न मिलने की वजह से अब्रिश के वजूद ने झटका खाया, और जब जारब को लगा कि अब वो हवास खोने लगी है, तो आराम से उसके होंठों को आज़ादी देते पीछे हो गया, जबकि अब्रिश गहरी सांस लेती बुरी तरह खांसने लगी। जारब ने परशोक निगाहों से इसकी शिद्दत से सुरख अपने लबों को देखा और फिर इसकी आंखों में, जिसने इसके देखने पर इसे गुस्से से घूरते अपना रुख फेरा। जारब को लबों पर बड़ी गहरी मुस्कुराहट आई। इसने शिद्दत से झुकते इसके नाजुक गाल को निशाना बनाया और फिर इसके होंठ नरमी से सरकते हुए इसकी थोड़ी पर आए, जहाँ इसने दांत कर दांतों को दबा दिया, जिस पर से इसकी और इससे पहले कि उसके लबों पर दोबारा छूता, अब्रिश ने इसके लबों पर हाथ रखते नफी में सर हिलाया। साईं प्लीज, मेरा दिल घबरा रहा है, नीम आंखों के साथ इल्तिजा किया। जारब ने गहरी निगाहों से इसके चेहरे की तरफ देखा, जिसके चेहरे के साथ वजूद भी इसकी गुर्बत की धीमी आज महसूस करते पसीने से शराबू हो गया। इसका इंतजाम भी अभी कर देते हैं, इसके कहते ही ऊपर से उठ खड़ा हुआ, जिस पर सुध का सांस लेते इसने अभी आंखें बंद करके खोली थी, जब वो इसका हाथ थामे खींच कर खड़ा करता एकदम गोद में उठा गया और अचानक पड़ने वाली आफत पर अब्रिश ने नन्हा सा दिल धक कर रह गया। साईं, जबकि होठों से चीख निकल गई, जैसे बिल्कुल बेनियाज अपने कदम ऊपर अपने पोर्शन की तरफ बढ़ाए। जारब शाह के होंठों पर इस वक्त नरम मुस्कुराहट थी, जबकि इसकी बरस आंखों में अजीब सी चमक। इसे देखते इसे अपने इर्द गिर्द खतरे की घंटियां बजती महसूस हो रही थी। अपने कमरे में दाखिल होती इसने अपने कदम बालकोनी की जाने बढ़ाए, जिस पर अब्रिश ने सवारी इसकी तरफ देखा, जिसके बिना कोई जवाब दिए इसने बालकोनी का दरवाज़ा बंद दरवाज़ा खोला और दाईं तरफ मुड़ते हुए सामने मौजूद शीशे की दीवार पर रखा, जो दूर से देखने पर बस सजावट के लिए लगाया गया एक आईना मालूम होता था, लेकिन असल में एक दरवाज़ा था जो सिर्फ जारब शाह के हाथ पर रहन से ही खुलता था।
शीशे की साइड होती ही ज़ारब ने कदम सामने नजर आती राहदारी की तरफ बढ़ाया, जबकि अब्रश तो हैरान नजरों से ये सब देख रही थी। शादी के बाद से वो कितनी बार इस बालकोनी में आई थी और कितनी बार इस आईने में अपना चेहरा भी देखा, लेकिन कभी सोचा भी नहीं था कि यहाँ एक रास्ता भी हो सकता है। इस राहदारी के दोनों तरफ दीवारों पर मान हिजाब के साथ पूरी शाह खानदान की तस्वीरें लगी हुई थी। सारा वासिफ ज़ेवरान की बचपन की तस्वीरें मान हिजाब और जमान रबाब के साथ, जिनमें अब्रिश और रबिया बहुत छोटी थी, जिन्हें रबाब और हिजाब ने अपनी गोद में उठा रखा था, जबकि वासिम और ज़ारब और जमान यमान के साथ शाह खड़े थे। उनके दरमियान ज़ेवरान शाह मौजूद थे, हंसते मुस्कुराते चोरों के मुकम्मल फैमिली का पता दे रहे थे। इसे बहुत बेदर्दी से तोड़ा गया, जिसके बारे में सोच कर एक बार फिर इसकी आंखों से आंसू झलकने लगे, जबकि रबाब से अपने रवैये पर शर्मिंदगी भी हुई। जे इस राहदारी का एहतमाम एक हालनुमा कमरे में होता जो चारों तरफ सिर्फ शीशे से बना हुआ था, यहाँ तक कि इसकी छत भी शीशे की थी। शाह हवेली पूरी की पूरी अपनी मिसाल आप थी, लेकिन अब्रिश को लगता था इस हवेली में सबसे ज़्यादा खूबसूरत सिर्फ दो ही कमरे थे, एक ज़ारब शाह का जबकि दूसरा वासिम शाह का। लेकिन इस जगह को देखने के बाद अपना अंदाज़ा गलत साबित होता महसूस हुआ। आखिर ये शाह हवेली का कौन सा हिस्सा था जिससे वो आज आशना हुई। इस हालनुमा कमरे में एक पूरी दुनिया समाई हुई थी, जिसे दरमियान में मिरर लगाकर दो हिस्सों में तकसीम किया गया, जहाँ राइट साइड दीवार के साथ एक जहाज़ी साइड बेड था, जिसके बिल्कुल ऊपर ज़ारब और शाह की एक पोर्ट्रेट लगी थी, जिसकी दोनों तरफ मान हिजाब और रबिया की पिक्चर्स थी, और बेड के लेफ्ट साइड पर एक सोफा था। बाकी ये सारी जगह खाली, जबकि इसके दूसरे हिस्से में एक छोटा सा मगर खूबसूरत स्विमिंग पूल बना था, जिसके एक सिर पर शेर को तशबीह दिया गया था और फाउंडेशन बनाया गया, जिसके खुलते हुए मुंह के अंदर पानी के फव्वारे की मान बहकर इस पोल में गिर रहा था, जबकि दूसरी किनारे पर दीवार के साथ मसनूई पत्थर रखकर सफेद पहाड़ी बनाई गई थी, जिसके ऊपरी किनारे से पानी अबशार की तरह बह रहा था और एक सीधी में चलता हुआ पोल में गिर रहा था। ये नज़ारा इतना खूबसूरत था कि अब्रश चंद पल के लिए खो गई। ज़ारब ने इसकी मूर्ति को देखते धीरे से इसके लबों को छुआ, जिस पर वो खुद होश में आई। ज़ारब से यूं गोद में उठाए थे बोल वाले हिस्से में लाया, और इस सब में एक बात थी जो कि अब्रश ने नोट की कि इस सारी जगह को सिर्फ दो रंगों से सजाया गया था, और वो थे ब्लैक एंड वाइट। जहाँ इसकी दीवारें मिरर के होने की वजह से सफ़ेद थी, वहीं इन पर लपटे हुए पर्दे ब्लैक, बेडशीट से लेकर पिलो तक, यहाँ तक कि इसके साथ रखे सोफे भी। जबकि दूसरी तरफ वॉल वाला हिस्सा, जहाँ की हर चीज़ सफ़ेद थी, वही पोल का अंदरूनी हिस्सा मुकम्मल ब्लैक था, जिसकी वजह से करीब से देखने पर वो पोल अंधेरी खाई की तरह मालूम होता हो रहा था, जिसके ऊपरी हिस्से तो रोशनी की वजह से चमक रहा था, लेकिन इसके अंदर गहराई में जैसे अंधेरा बढ़ा हुआ था। इसे देखने के बाद एक पल के लिए अब्रश को खौफ आया। ज़ारब बिल्कुल इस पोल के आदानी पर आ खड़ा हुआ, जिसकी गहराई कितनी थी ऊपर से देखकर अंदाजा लगाना मुश्किल बात। अब्रश की सारी पसंदीदगी पल में हवा हुई, उस जगह के डरने लगी, जैसे देखते ज़ारब शाह के लब दबाकर रुकने वाली मुस्कुराहट को रोका। क्या हुआ बारबी? इसकी परेशानी पल से पसीने को टकराते नरमी से पूछा। कुछ नहीं, इसने नफी में सिरगाया। अच्छा कुछ नहीं तो आपके चेहरे की हवाएं क्यों उड़ी हुई हैं? उसके चेहरे के बदलते रंग को देखकर उसने चोट की। नहीं तो अब्रश ने एक नजर इस अंधेरे पोल को देखते थूक निकला, जबकि ज़ारब ने बमुश्किल उसकी हरकत पर खुद को केक लगाने से रोका, और फिर बिना वक्त ज़ाये किए एक झटके से इसे पोल में फेंका, जिस पर पानी की आवाज़ के साथ अब्रश की चीख बहुत हौलनाक थी। साईं मुझे बचाएं! कमरे में एकदम अब्रश की चीख गूंज उठी, क्योंकि ये पोल ऊपर से देखने में जितना छोटा था, वहीं नीचे से इतना ही गहरा और बड़ा, जिसमें अब्रश को सांस रुकता और अपना आप डूबता हुआ महसूस हुआ। पानी में हाथ पैर चलाते हुए मुसलसल से पुकार रही थी, जो अपना पहना हुआ कोट उतारने के बाद एक प्लैंक चमकते खुद भी पानी की गहराई में उतर चुका था, और इसकी कमर के गिर्द अपने बाजू हायल करते हुए ऊपर अपनी तरफ खींचा, जबकि इसका सहारा मिलती अब्रश ने अपने दोनों बाजू उसके गले के गिर्द बांधे, चेहरा इसकी गर्दन में छुपाया, और गहरे सांस लेते फुट फुट कर रोना शुरू हो गई, और साथ ही अपने हमेशा बोलने वाले अल्फाज दोहराए, बहुत बुरे हैं आप, मैं कभी आपसे बात नहीं करूंगी, जबकि इसके गिर्द अपनी मजबूत पकड़ और मजबूत की। ज़ारब ने गहरा सांस लेते नफी में सलाला पोल के किनारे पर लगे एक स्पेशल बटन दबाया, जिससे न सिर्फ इनकी गहराई मुनासिब सतह पर आई, बल्कि इसके अंदर चारों तरफ लगी हुई लाइट्स फ्रंट्स कलर पर मुश्तमिल थी रोशन हुई, जिससे पोल कुछ देर पहले अंधेरी खाई लग रहा था, अब एक रेस्टोरेंट की तरह खूबसूरत नज़ारा पेश कर रहा था। बारबी आंखें तो खोलें ज़रा और हमारी तरफ देखें, इसे खुद से अलग करते नरमी से बोला, जिस पर इसने अपनी आंखें मजीद सती से नीचे। नफी में सलाह, नहीं मुझे डर लग रहा है, ये जगह बहुत खौफनाक है, प्लीज़ मुझे यहाँ से निकालें। हम आपको हम पर यकीन नहीं क्या? एक बार आंखें तो खोल कर देखें। सारे सीकानी करीब झुकते नरमी से बोला, जिससे इसके लब इसके लहू से टकराए। इसकी गर्म सांसों की दबश महसूस करके वो धीरे से घुसमुखाई, जबकि इसके लफ्ज़ों के अब्रश को आंखें खोलने पर मजबूर कर दिया।
अपने चारों तरफ जलती रोशनी को देखने दंग रह गई। इसने पल में इसका पलटा हुआ देखा और अपनी आंखों को खोलकर मजीद बड़ा करती हैरानी से ज़ाहिब की तरफ देखा, जिन्हें इसने बहुत मोहब्बत से चूमा। ये कैसे हो गया? इसका लहजा हैरत से भरपूर था जब इसे अपने कदमों के नीचे ज़मीन महसूस हुई, जिससे इसकी जान में जान आई। बिल्कुल वैसे ही जैसे आपकी हमारी अंधेरी ज़िंदगी में आने के बाद रोशनी भर गई। बहुत मोहब्बत से कहते इसकी नाक पर अपने भीगे लब रखे और उसने चेहरे पर बहुत खूबसूरत मुस्कुराहट आई। साईं, ये कितना प्यारा है। पानी को अपने हाथ में लेते, जिसमें लाइट शेड्स की वजह से रंग दे रहे थे, मुस्कुराते हुए बिल्कुल हमारी जान की तरह। एकदम इसका रुख बदल कर फर्स्ट अपने सीने से लगाते इसकी गर्दन को चूमा, जिससे इसके नाजुक वजूद ने एक छरछरी सी ली। सारा के आगे अपनी कमर पर रखे हाथों पर अपनी मोही हाथ रखे। साईं, यहाँ की हर चीज़ खूबसूरत है, मगर ये पोल इतना गहरा और खतरनाक क्यों है, जिसे देखकर ही बंदा खौफ से मर जाए। अमरीश ने एक और सवाल करते इसका ध्यान खुद से हटाना चाहा, जिसे समझते हुए नरमी से मुस्कुराया। खूबसूरती भी तो अक्सर खतरनाक होती है ना बारबी। ज़ारब ने इसके बालों में लगी क्लिप उतारते इन्हें चूड़े की केस से आज़ाद किया और इनकी खुशबू में गहरा सांस लेते गबरू लहजे में बोला। इसका लहजा बहुत मानी हैज और पुरस्कार था, जिसकी कम अज़ कम अमरीश को तो समझ नहीं आई थी। अब तो दिल नहीं घबरा रहा ना आपका? इसे अपने सीने में मजीद बीते हुए सरगोशी में सवाल किया, जिस पर इसने सुर पड़ते नफसी में सर हिलाया। तो फिर वहीं से कंटिन्यू करती हैं जहाँ से छोड़ा था। सारब ने लब दबाकर इसे नए ध्यान में डाला, जिससे अबरिश की मतवाजन चल रही धड़कनों में अरताश पैदा हुआ। इसने फौरन नफी में सर हिलाते ज़ारब के आगे बंदे हाथ खोलने चाहे, जिसमें वो कामयाब न हो सकी। इसने अपना चेहरा मोड़कर इंतजाइया इसकी तरफ देखा। ज़ारब ने नफी में सर हिलाते कुछ और मजबूती की। साईं, साईं की जान, और कितना तड़पाओगी अपने साईं को। ज़ारब का लहजा जज्बात से भरपूर था, वहीं आंखों में इसकी गुर्बत की तलब जोर पकड़ते जा रही थी, जैसे देखने के बाद अबरिश को अपना वजूद अनदेखी आग में जलता महसूस हुआ। उसने अपने वजूद को ढीला छोड़ते सर की बश्त इसके सीने पे टिकाई और धीरे से आंखें बंद की। मतलब आप अपना इसके हवाले कर दिया। ज़ारब के लब मुस्कुराहट में डिली। इसने नरमी से इसका रुख बदलते मासूम चेहरा हाथों के प्याले में भरा और धीरे से जुदा इसकी मेहती सांसों को अपनी शिद्दत भरी गिरफ्त में ले लिया। अबरिश ने सहारे के लिए इसके कंधे को थामा, लेकिन ज़ारब की शिद्दत हर लम्हे के साथ बढ़ती जा रही थी, जिसे सहारा न कम से कम इस नाजुक जान के लिए बहुत मुश्किल था। लेकिन वह चाहकर भी इसे खुद से दूर नहीं कर सकती थी, क्योंकि अब वो ज़ारब की नेचर से वाकिफ होने लगी थी और एक लम्हे के लिए भी इसकी नाराज़गी मोल नहीं लेना चाहती थी, क्योंकि इससे अबरिश की खुद की सांसें भी रुकने लगती थी। ज़ारा का वजूद इतना ही ज़रूरी हो गया था इसके लिए, जिसकी वजह से इसकी एक पल की दूरी भी अबरिश के लिए सुहाना रूह थी। अपनी शिद्दत अच्छी तरह इसके होठों पर निशान करने के बाद उसके निचले लब से होता गर्दन पर झुकाया और फिर लबों से नीचे का सफ़र शुरू किया। ज़ारा शाह के सफ़र करते हुए होठों का लामस उसकी बेबाकी जिस सारतों ने अबरिश की सांसें खुश कर दी थी, जिस पर तड़प कर अबरिश ने इसे कंधे पर मजबूत पकड़ करते हुए अपने नाहन गाड़े। ज़ारब शाह ने अपनी सुर्ख नजरें उठाई और जो कि इसकी भीगी खूबसूरत सरापे से होती पंखुड़ियों जैसे होठों पर फेरी, पानी की बूंदों से होती इसकी लरसती हुई पलकों पर अटकी, जिन्हें अबरिश ने इसकी गुर्बत के ज़ेर असर नीले नैनों पर झुका रखा था। ज़ारब इन झनझनाती हुई पलकों को अपने लबों की कैद में लेते धीरे से गोया हुआ और अबरिश के नीले समुद्र में अपनी गुर्बत की हमारी देखते इसे एक झटके से गोद में उठा गया और कदम पोल के अंदर बनी सीढ़ियों की तरफ बढ़े, जबकि इसके इरादे को जानकर अबरिश ने अपना सुर्ख चेहरा इसकी गर्दन में छुपाया। ज़ारब से लेकर कमरे के दूसरे हिस्से में आया और नरमी से इसे बेड पर मुंतकिल करते खुद अपनी पहनी हुई शर्ट के बटन खोलने लगा, जिससे जाहिर होता था इसके कुशादा सीना अबरिश को नजरें दोबारा झुकाने पर मजबूर कर गया। जबकि इससे आज भी खुद से पहले दिन की तरह शर्माते देख ज़ारब के होंठों पर मुस्कुराहट मिल गई। शर्ट उतारकर फेंकते हुए इसने रूम के जलती तमाम लाइट्स को बुझाया और इसके साथ ही बेड पर लेटते इसे नरमी से अपने सहारे में लिया, जिस पर अबरिश ने चेहरा इसके सीने में छुपाया। आंखें खोली बारबी और ऊपर देखें। ज़ारब ने उसके ध्यान आसमान की तरफ दिलाया, जहाँ ढेरों सितारे चमक रहे थे, जबकि इनके बिल्कुल दरमियान में चांद एक टिकिया की सूरत में मौजूद था। आपको पता है बारबी, हम बहुत छोटे थे जब माँ बाबा अबिया को हमारी गोद में छोड़कर खुद हम लोगों से बहुत दूर चले गए थे। तब अक्सर खामोश रातों में हम इन सितारों को देखते हुए इनको तलाश करते थे, क्योंकि दादा साईं ने हमें बताया था कि वो लोग इस दुनिया से चले जाते हैं और सितारा बन के आसमान में जगमगाते हैं। बात करते ज़ारब के होंठों पर नरम मुस्कुराहट थी, जबकि अपने माँ बाप को याद करते आंखें हल्की नींद। जबकि अबरिश के इसके वजिया चेहरे की तरफ देखते एक एक बात बहुत ध्यान से सुन रही थी। हम इन सितारों को देखते अल्लाह ताला से हमेशा यही दुआ करते थे कि प्लीज़ हमारे मामा बाबा को हमारे पास वापस भेज दें। हम जानते कि थे ऐसा मुमकिन नहीं, क्योंकि जो इंसान एक बार दुनिया से चला जाते हैं वो दोबारा लौट कर वापस कभी नहीं आता, बल्कि हमें ही इस दुनिया को छोड़कर खुद इनके पास जाना पड़ता है। लेकिन फिर भी ये एक मासूमाना ख्वाहिश थी जो रोज़ हम अपने रब की बारगाह में रखते थे।
شاید ہمارا دل اس بات کو قبول نہیں کر پا رہا تھا کہ وہ ہمیں ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلے گئے ہیں، لیکن پھر جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے گئے آہستہ سے صبر آتا گیا اور ہم نے انہیں واپس مانگنے کی بجائے ان کے سکون اور خود ان کے پاس جانے کی دعا مانگنی شروع کر دی۔ سائیں ان کی اس کی آخری بات سن کر ابرش تڑپ اٹھی۔ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ جب ظالم نے اس کے لبوں پر انگلی رکھتے اسے خاموش کروایا۔ شاید وہ آج اسے اپنے دل کا مکمل حال سنانا چاہتا تھا، کیونکہ ہمیں اپنی زندگی بھی معنی سی لگتی تھی ان کے بغیر، اور اگر ہم پر اب یہ کہ ذمہ داری نہ ہوتی تو کب کا خود کو ختم کر لیتے۔ سائیں ابرش ایک بار پھر ٹوکا، ساتھ اس کی آنکھوں سے آنسو چل گئے۔ لیکن پھر آپ ہماری زندگی میں شامل رہی، جنہیں ہمارے مقصد چل رہا ہے، زندگی کو مقصد دیا، ہمیں جینے کا ایک نیا ڈھنگ سکھایا، ہماری بے رنگ ہو چکی زندگی میں اپنی چاہتوں میں خوبصورت رنگ بھرے، اور ہمیں وحشت کی ان اندھیری گلیوں سے جہاں ہم مکمل طور پر کھو چکے تھے کھینچ کر ایک خوبصورت دنیا میں لے آئی، جہاں آپ کا ساتھ پاتے ہی ہم اپنے درد بلانے لگے۔ آپ کی محبت، آپ کی معصومانہ حرکتیں نے ہمارے زخموں پر مرہم رکھنے کا کام کیا، جن کی وجہ سے ہم اندر اندر ختم ہو رہے تھے، ان کی تکلیف آہستہ آہستہ کم ہونے لگی۔ اس کے معصوم چہرے کو نرمی سے سلاتے ہوئے بہت محبت سے ٹھہر ٹھہر کے بول رہا تھا، جس سے ابرش کے اندر ایک سکون سا رعایت کرتا جا رہا تھا۔ ہم یہ تو نہیں کہیں گے کہ ہمیں آپ سے کوئی شدید قسم کی محبت ہو گئی ہے، لیکن آپ ہماری عادت ضرور بنتی جا رہی ہیں۔ آپ جانتی ہیں عادت محبت سے کہیں زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ ہم جب تک آپ کو اپنی آنکھوں کے سامنے نہیں دیکھ لیتے ہمیں سکون نہیں ملتا۔ بات کیا ہمیں وہ محبت کے ساتھ اس کی پیشانی کو لبوں سے چھوا، لیکن ان سب کے باوجود بھی ہمارے ماں باپ کے کھونے کا درد آج بھی ہمارے اندر زندہ ہے۔ آپ بہت خوش قسمت ہیں جو ایک بار آنے کے کھو لینے کے بعد دوبارہ واپس پا چکی ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ اب آپ ان کی قدر کریں، اپنے رب کا شکر ادا کریں جنہوں نے انہیں آپ کو واپس لوٹا دیا، کیونکہ اس پوری کائنات میں ماں باپ کا کوئی نعمت نہیں ہوتا۔ جس پر ابرش نے نیم آنکھوں کے ساتھ سر ہلایا تھا، ہم نے جب انہیں ہسپتال میں اتنے سالوں بعد صحیح سلامت اپنی آنکھوں کے سامنے پایا تو ہم بتا نہیں سکتے ہماری اس وقت کیا کیفیت تھی۔ ہمارے دل نے شدت سے یہی دعا کی جیسے اللہ تعالیٰ نے انہیں ہمیں واپس دیا ہے، بالکل ویسے ہی میرے ماما پاپا کو بھی لوٹا دیں۔ لیکن شاید ہم آپ کی طرح اتنے خوش قسمت نہیں۔ ظالم کے لہجے کے گہرا درد ہم کھولے لے رہا تھا۔ اس نے اپنی آنکھیں نیم ہوتی آنکھوں کے ساتھ چہرہ ابرش کی گردن میں چھپایا۔ سائیں ابرش نے دونوں ہاتھ ظالم کی پشت پر رکھتے اسے دلاسا دینا چاہا۔ آپ کو پتہ ہے سائیں، جب دادا سائیں نے مجھ سے ہمارے رشتے کی بات کی تو میں اندر سے بہت ڈر گئی تھی۔ اس کی بات سن کر ظالم نے ابرش کے کندھے سے اپنا سر اٹھایا۔ جانتے ہیں ہم، اور جب ہم نے آپ سے بات کر کے معاملہ سلجھانا چاہی تو کتنی باتیں سنائی تھی ہمیں۔ ظالم نے ابرش کی بدتمیزی کو یاد کرتے اسے آنکھیں دکھائی۔ جو خود آپ نے میری غلط فہمی دور کرنے کے بجائے مجھے ڈرایا تھا وہ بھول گیا آپ۔ سارت کی ہونٹوں پر خوبصورت مسکراہٹ نے اپنی چھاپ دکھائی، جسے دیکھتے ابرش نے اندر سے جل بن گئی۔ او وہی نہیں، نکاح والی رات بھی کتنا پرست سلوک کیا تھا میرے ساتھ۔ او جو آپ نے ہمیں موقع پرست، موقع سے فائدہ اٹھانے والا بولا تھا۔ اس کی بات کاٹ کر دوبدہ بولا، آپ نے ہی تو ایسی بات کی تھی، میں کیا کرتی؟ ابرش نے اپنا دامن بچاتے سیدھا مدہ اسے پر ڈالا، ہم نے تو ایسی کوئی غلط بات بھی نہیں بولی تھی ویسے۔ سائیں اس کی بات پر ابرش کا منہ حیرت سے کھل گیا، جسے ظالم نے بہت محبت سے چوما۔ ابرش پل میں گلال ہوئی، سچ ہی تو بولا تھا ہم نے، اب ہمارے قریب آتے ہی ہمارے لمس میں کھو ہی تو جاتی ہیں۔ اس کے نازک لبوں پر اپنے دھڑکتے لب رکھ کر گبرو لہجے میں سرگوشی۔ ابرش کا چہرہ خون سے ڈھکنے لگا۔ سائیں ابرش نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پیچھے دھکیلنا چاہا، جب ظالم نے وہی ہاتھ تھامے بیک گراؤنڈ سے لگائے۔ پہلے ہماری بات کا جواب دیں، ہم سچ کہہ رہے ہیں نا؟ ابرش نے لال ٹماٹر ہوتے ہی چہرہ اس کے سینے میں چھپانا چاہا، جب ظالم نے اس کے بالوں کو پکڑ مضبوط کرتے کوشش ناکام لائی۔ ابرش کا بس نہیں چل رہا تھا ظالم کی بولتی ہوئی نگاہوں کے سامنے کس طرح خود کو غائب کر لے، جبکہ اس کی پتلی ہوئی ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے اس نے کیک لگایا، جس پر چون کر ابرش نے اس کی طرف دیکھا، مطلب کہ وہ صرف اسے تنگ کر رہا تھا، جس پر اس نے ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے اپنا رخ بدلنا چاہا، لیکن ظالم نے اس کے وجود پر گرفت سخت کرتے کوشش ناکام بنائی۔ چھوڑیں، مجھے آپ سے بات ہی نہیں کرنی۔ اس کے ہاتھوں پر اپنے نازک ہاتھ رکھتے انہیں پیچھے ہٹانے کی کوشش کرنے لگی۔ اس گرفت سے رہائی آپ کو صرف ہماری سانس بند ہونے کے بعد ہی مل سکتی ہے باربی۔ اس کی کوشش کو دیکھتے ہوئے ظالم نے جان لیوا سرگوشی کی، جس پر وہ ایک بار پھر تڑپ اٹھی۔ اپنے ہاتھ سے اس کی سینے پر زبردست مزاحمت شروع کی، جس کے بدلے ظالم نے اسے قابو کرتے ہوئے اس کے نازک وجود پر اپنا باریک بوجھ ڈالتے اس کی سانسوں پر اپنا تصادم قائم کیا، جس کی وجہ سے ابرش کا سانس اس کے سینے میں کہیں اٹک گیا۔ اسے اپنا آپ مکمل مفلوج ہوتا محسوس ہوا۔ اس نے مزاحمت ترک کر دی۔ اس کا فائدہ اٹھاتے ظالم نے اس سے بنا الگ ہوئے تھوڑا اوپر اٹھایا اور پیچھے سے اس کی شرٹ کی ڈوریاں کھولتے ہوئے شرٹ اس کے کندھے سے سرکائی اور اس کے لبوں کو آزادی دیتے ہوئے وہاں سے اپنے بھیگے لب رکھے، جبکہ سانسوں کی آزادی ملنے پر ابرش نے گہرا سانس کھینچا، اس کی تملائی پشت پر اپنے تیز ناخنوں کو گاڑتے جو آہستہ آہستہ اور اپنے اس کے درمیان ایک ایک کر کے پردے تمام دیواریں گراتا چلا جا رہا تھا۔
और साथ ही इसे पुर कर लबों से छूता इसके सिसकने पर भी मजबूर कर रहा था। इसके अंग अंग को अपने लम से निखारने के बाद दोबारा इसके चेहरे की तरफ आया, जिसकी सांसें तेज होने के साथ साथ बुरी तरह बेतरतीब हो चुकी थी, जिन्हें देखते हुए ज़ारिब के लबों पर मुस्कुराहट बिखरी। वैसे एक बात ही बार भी इसकी टूटी बिखरी सांसों के दरमियान फूंक मारते अपनी तरफ मुतवज्जह करते बड़े सीरियस अंदाज में बोला। पिछले देर से अब्रिश ने अपनी सुर्ख नीम आंखें खोलकर इसकी तरफ देखा। आप हर हालत में मैचिंग करना नहीं बोलती। ज़ारब ने नाक दांतों तले दबाए मुश्किल से अपना उभर आने वाला मुस्कुराहट को ढका। लेकिन मैंने तो आज ब्लैक पहना था। जिसे पहले तो अब्रिश ने नसमझी से देखा, लेकिन फिर इसकी आंखें इशारा देखकर बेसाख्त इसकी होंठों से फिसला, लेकिन जल्दी ही अपना बात का एहसास होते जुबान दालों तले दबाई। हम भी ने भी तो वही कह रहे हैं। अब आप हर हालत में मैचिंग ज़रूर करती हैं, चाहे पिंक पहने या फिर ब्लैक। साईं अब्रिश चीखी, जिस पर ज़ारिब ने वो दोबारा इसके होठों को अपने कब्जे में लेते इसकी सांसों को बुरी तरह बिखरने के ऊपर फिर अपने अलग होते सांसों से सुनवाने के साथ साथ इसकी वजूद की मुकम्मल दस्तरस पाते अब्रिश को एक नए इम्तिहान में डाला, जिससे इसकी पकड़ इसकी पर कुछ मजबूत हुई और इसके नाखून बुरी तरह इसकी जिल्द में गुब किए। लेकिन वो एक दूसरे के लम्स में इस कदर खोए हुए थे कि दोनों को ही इस चीज़ का बिल्कुल एहसास नहीं था। पर हर लम्हे के साथ ज़ारिब की शिद्दत में मज़ीद इजाफा हो रहा था, जिसने अब्रिश की नाजुक जान के लिए मुश्किल कड़ी कर दी। लेकिन अपने साईं के इश्क में दीवानी हुई वो मासूम लड़की इसकी रूह में उतरते जाने वाले लम्स की वजह से उठते मीठे डर को महसूस करते नीम आंखों के साथ सरशाई से मुस्कुराई। बेड पर तकिया सेट करते हुए ज़मान शाह ने रिबाब को बैठने में हेल्प की, जबकि इतने सालों बाद इन्हें अपने करीब देखकर उसी उम्र में भी इनका दिल जोरों से धड़का, जिसके अंदाज़ा ज़मान शाह को इनके सर चेहरे देखकर ही हो गया, जिससे इनके होठों पर एक खूबसूरत मुस्कुराहट आई। पानी के गिलास उसके हाथ में थमाते हुए इनकी मेडिसिन निकाल कर बाप की तरफ बढ़ाई, जिसे जुगी नजरों से थाम कर इन्होंने मुंह में रखा। फिर पानी के गिलास निकल लिए। पता नहीं क्यों लेकिन इन्हें ज़मान शाह से एक झिझक सी महसूस हो रही थी, जिसे ज़मान शाह महसूस कर चुके थे। ज़मान शाह ने गिलास इनके हाथ से लेकर टेबल पर रखा, फिर मेन लाइट को बुझाकर साइड लैम्प रोशन करते हुए इनके करीब ही बेड पर जमा हो गई। क्या हुआ रबाब, सब ठीक से हुए? घबराहट की वजह से ठंडे पड़ते इनके हाथों को नरमी से थामकर बहुत मोहब्बत से बोले, जिस पर उन्होंने झुकी नजरों के साथ सर हिलाया। फिर आप मेरी तरफ देख क्यों नहीं रही? एक और सवाल। पता नहीं, साथ ही आंखों से आंसू झलकने थे। ज़मान शाह ने फौरन आगे बढ़ते ही अपने सीने से कहा। वो शायद कुछ इनके अंदर की हालत समझ रहे थे, इसलिए चुप करवाने के बजाय इन्हें खुलकर रोने दिया, ताकि वह अपने अंदर का गुबार निकाल सकें। लेकिन जब वो बहुत देर बाद भी चुप ना हुई तो इन्हें खुद ही धीरे से लग गया। अच्छा मुझे बताएं, आपको क्या चीज़ परेशान कर रही है? इनका चेहरा दोनों हाथ में थामते बहते हुए आंसू को अपने फोनों से साफ करते नरमी से बोले। वो हमें अपने दिल में छुपे खदशात को भी अल्फाज में बयान करती, लेकिन इन्हें समझ ही नहीं आ रहा था। कल ही मैं इतने साल बाद आपसे दूर रही, वो कोमे में थी, आप अचानक इतने साल बाद हमसे मिले। आप पूछेंगे नहीं कि मैं किन हालात से गुजरी, मेरे साथ क्या कुछ पेश। आपको कुछ भी कहने या बताने की ज़रूरत नहीं, और ना ही ये सब सोचकर परेशान होने की। मुझे इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क पड़ता है। मेरे लिए तो अब यही बहुत बड़ी बात है कि आप जिंदा सलामत मेरे सामने मेरे पास मौजूद हैं। अभी इनकी बात मुकम्मल नहीं हुई थी जब अर्जमान ने इनके लबों पर उंगली रखते खामोश करवाया और साथ ही इनके हाथों को ऊपर करते मोहब्बत से चुमा। लेकिन फिर भी बस कह दिया ना, आज के बाद हमारे दरमियान ऐसी कोई बात नहीं होगी। मेरे लिए सबसे ज़्यादा आप इम्पोर्टेंट हैं, इसलिए आप भी ये सारी बातें बुलाकर ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करें। मुस्कुरा कर कहते हुए नरमी से चेहरा तड़पवाए, जिस पर नीम आंखों के साथ मुस्कुराई। चलिए अब आराम करें। बेड से उठते हुए इन्हें लेटने को इशारा किया, जिसकी इन्होंने फ़ौरन तकमील की और ज़मान शाह के होंठों में मुस्कुराहट बढ़ गई। आप भी आ जाएंगे? इन्हें ऐसे खड़े देखकर इस बार मुस्कुरा कर बोली, जिस पर सर हिलाते हुए बेड दूसरी की तरफ से आकर बरजमा हुए, जबकि इनके लेटते ही रबाब ने इनके आगे बढ़कर इन कंधे पर सर टिकाया, जिनकी गिर्द नरमी से अपना हिसारा खींचे इनके बालों में उंगलियां सुनाने लगे, जिस पर सुकून महसूस करते हुए धीरे से आंखें बंद कर गई और दुआएं के ज़ेर असर जल्द ही गहरी नींद में चलेगी। इनकी गहरी होती सांसों को महसूस करके ज़मान शाह ने बहुत मोहब्बत से इनकी निशानी में बोस दी और इनकी गिर्द अपनी मजबूत गिरफ्त करते आसूदगी से आंखें मूंद गए। सुबह फजर की अजान के साथ ही ज़ारिब शाह की आंख खुली। अपने सीने पर सर रखकर सोती अपनी मासूम जान के सुर्ख चेहरे को देखते एक बार फिर इस पर धीरे से प्यार, लेकिन वो इसके साथ छेड़छाड़ करके इसकी नींद खराब नहीं करना चाहता था। अभी कुछ ही देर पहले ही तो इसका जुनून बर्दाश्त करके सोई थी, और जिस कंडीशन में थी वैसी हालत में इसे आराम की सख्त जरूरत थी। इसलिए इस नरमी से बेड पर मुंतकिल करते हुए वर्षानी पर धीरे से बोस लिया और बिना आवाज़ पैदा किए बेड से उठ गया। ज़ारिब शाह ने एक नज़र इसके मासूम चेहरे की तरफ देखा, फिर बेड की बाईं साइड लगे हुए रेड बटन को दबाया, जिससे दीवार पर लगे पर्दे एक छतरी की सूरत इख्तियार करते हुए शीशे की छत को मुकम्मल कोट कर गए। इसकी नींद में खलल डालने
ہماری آخری راستے کو بھی بند کرتے ہوئے مطمئن ہوتا اسی طرف کی بائیں دیوار پر اپنے ہاتھ رکھ دیا، جس سے 2 حصوں سے تقسیم ہوتی ایک دروازے کی طرح کھلا۔ سامنے ہی ایک رازداری تھی جو زارب شاہ کے اسپیشل روم کی طرف جاتی تھی، جس میں اس نے اپنے دشمنوں کا حساب کتاب اور ضروری فائلز رکھی ہوئی تھی۔ اس کے اندر داخل ہوتے ہی دیوار دوبارہ ایسے جڑ گئی جیسے کبھی کھلی ہی نہ ہو۔ زارب کا پورا پورشن ہی ایسے ہی جال کی طرح بنا ہوا تھا، جس میں بہت ساری خفیہ کمروں کے ساتھ رازداری بنی تھی جو انہیں ایک دوسرے سے ساتھ جوڑتی تھی۔ رازداری سے گزر کے کمرے میں داخل ہوتے جو کہ ایک اسٹڈی روم کی طرح بنا ہوا تھا۔ شاہ زارب نے سامنے ٹیبل پر رکھا اسپیشل فون اٹھایا اور نمبر ڈائل کرتے کان سے لگایا، جس پہلی رنگ ٹون پر ہی اٹھا گیا۔ کام ہو گیا سر، اسپاٹ میں صرف 2 حرفی سوال۔ جی سر، ہو گیا۔ صرف 2 دن اور اس کے بعد آپ کا مجرم آپ کے حوالے کر دیا جائے گا۔ دوسری طرف جواب سنتے زارب شاہ کی آنکھوں کی چمک مزید بڑھی اور اس نے کال بند کرتے ہوئے فون دوبارہ اسی ٹیبل پر رکھا۔ صرف 2 دن، صرف 2 دن موسیٰ شاہ، اس کے بعد تمہارا اصل حساب کتاب شروع ہوگا۔ ہم اپنے ماں باپ کے لیے ایک ایک خون کے قطرے کا حساب لیں گے تم سے، تمہاری زندگی کے ایک ایک لمحے کو جہنم بنا دیں گے، اتنا تڑپائیں گے تم خود ہاتھ جوڑ کر موت کی بھیک مانگو گے، لیکن وہ بھی تمہیں نصیب نہیں ہوگی، یہ ہمارا وعدہ ہے تم سے۔ ایک ایک لفظ پر زور دے کر جملہ ادا کرتے غائبانہ موسیٰ شاہ سے مخاطب تھا، اور آنکھوں میں اس وقت ایسی وحشت اور درندگی اتری تھی جسے موسیٰ شاہ اگر دیکھ لیتا تو اس کے ہاتھ آنے سے پہلے ہی خود ہی ختم کر لیتا۔ واسم ابیہ کو جو ساج کروا کر حویلی واپس نہیں آیا تھا، جن کی خبر ہوتے ہی تقریباً پورا شاہ خاندان ہی اس وقت ان دونوں کے کمرے میں اس کا حال چال پوچھنے کے لیے موجود تھا، سوائے رباب کے، کیونکہ فی الحال انہیں خود کی طبیعت ابھی مکمل ٹھیک نہیں تھی، اس لیے زمان شاہ نے انہیں فی الحال آرام کرنے کا بولا تھا۔ ابرش اور زرمینی اس وقت دونوں اسے اپنے گلے سے لگائے زور گزار بس روئے جا رہی تھی، جن کی محبت کو نیم آنکھوں کے ساتھ دیکھتے باقی گھر والے آسودگی سے مسکرا رہے تھے۔ البتہ واسم شاہ کو اب اس رونے دھونے کی خوف سی ہونے لگی، اس لیے ابرش اور ابیہ کو اس نے ہلکا سا ڈپٹا، جس سے فوراً خاموش ہوئی، جبکہ ان کے برعکس زرمینی کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، جس سے زرمینی کے ساتھ ساتھ باقی گھر والوں نے بھی شدت سے محسوس کیا، لیکن اسے واسم شاہ کے اس کے رویے کی وجہ سمجھ نہ آئی۔ اس کی حرکت کو دیکھتے زارب شاہ نے افسوس سے سر جھٹکا اور آگے بڑھ کر فوراً اسے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے آنسو صاف کی، جس میں واسم شاہ نے نحوست سے سر جھٹکا۔ نجمہ بیگم آنکھوں سے آنسو جھلکے لالا، جبکہ زارب شاہ کے سینے میں سر چھپاتے ہوئے زرمینی نے پھٹ پھٹ کر رونا شروع کر دیا۔ بس گڑیا، ہم ہیں نہ، لیکن زرمینی تھی کہ اس کے آنسو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ پتہ نہیں یہ کون سا غبار تھا جو اس کے آنسو کی صورت باہر نکل رہا تھا، شاید اپنے بچپن کو کھونے کا، یا پھر زوران شاہ کی بے روحی جس نے ابھی تک پیچھے مڑ کر اس کا حال تک نہیں پوچھا تھا، یا پھر اپنی ذات کی بے وقتی جس کا احساس زوران شاہ کے ساتھ واسم کے اس رویے نے اسے شدت سے دلایا تھا۔ زرمینی، اگر آپ ہمیں دل سے اپنا لالا مانتی ہیں تو اسی وقت اپنے یہ آنسو پوچھ لیں۔ اسے چپ نہ ہوتا دیکھ کے اس نے نیا حربہ آزمایا، جو کافی حد تک کامیاب بھی ٹھہرا۔ اس نے فوراً اپنے آپ بہتے ہوئے آنسو صاف کیے۔ گڈ گاڈ، اب ہم آپ کو دوبارہ روتے ہوئے نہ دیکھیں، کیونکہ ہم اپنی بہنوں کی آنکھوں میں آنسو بالکل برداشت نہیں کر سکتے۔ اس کے چہرے کو نرمی سے تھپتھپاتے ہوئے مسکرا کر بولے، جس پر وہ نہ چاہتے ہوئے ہلکا سے مسکرائی، جس سے کمرے میں موجود سبھی افراد مسکرائے تھے سوائے واسم شاہ کے، جو ان دونوں ہی کو اسپاٹ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ البتہ زرمینی کو اتنے پیار سے چھپ کر کراتے دیکھ ابرش کو اپنے سائیں پر ڈھیروں سارا پیار آیا، جس کا اظہار وہ اپنے کمرے میں جانے کے بعد کرنے کا پکا ارادہ رکھتی تھی۔ پیار تو ابیہ کو بھی بہت آیا اپنے لالا پر، جو ہر انسان کو رشتے کو اس کے مقام پر رکھنا اچھی طرح سے جانتے تھے۔ تبھی مسکراتے ہوئے اس نے مخاطب ہوئی، لالا پھر کیا فیصلہ کیا آپ نے تاشے اور رضا رومان بائی کے معاملے میں؟ جس پر زارب اور زرمینی کے ساتھ کمرے میں موجود باقی افراد متوجہ۔ کیا مطلب، کون سا فیصلہ؟ وہ تم ہر وقت کسی سے رشتہ داریاں بڑھانے چلی ہو۔ واسم کے لیے تو زرمینی کو اپنے سامنے برداشت کرنا بہت مشکل اور تھا، اب ابیہ کا رومان کو بائی بولنا اسے ایک آنکھ نہ ہی بایا، اس لیے زارب کے کچھ کہنے سے پہلے ہی واسم شاہ غصے سے بولا، واسم شاہ اپنا لہجہ درست کریں۔ زارب کو واسم کا ابیہ سے غصے سے بات کرنا پسند نہیں آئے، اس لیے سر لہجے میں اسے ٹوک گیا، میرے لہجے کو چھوڑو، اور تم دونوں بہن بھائی اندر ہی اندر کیا کھچڑی پکا رہے ہو یہ بتاؤ۔ زارب کی بات پر اثر لیے بنا وہ اپنی اونچی آواز میں بولا۔ واسم ارزمان شاہ نے اس کے لہجے کو اونچا دیکھتے غصے سے ڈپٹا، دادا سائیں، ہم نے فیصلہ کیے ہے، رومان اور تاشے کو بھی اپنے ساتھ اس گھر میں لے آئیں گے، چاہے جو کچھ بھی ہے۔ ان دونوں کا بھی اس گھر سے جتنا رشتے ہیں، ویسے بھی رومان آرمی میں ہے، جو آئے دن نئے مشن کے سلسلے سے گھر سے غائب رہتے ہیں، ایسے میں تاشے کو ہاسٹل میں رہنا پڑتا ہے، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس گھر میں آ جائے، اگر چھوٹی ماں کو کوئی اعتراض نہ ہو تو۔ اس نے واسم شاہ کو اگنور کرتے ہوئے سیدھا حیدر شاہ کے سامنے اپنا مدعا بیان کیا، جبکہ بعد آخر میں نجمہ بیگم کی طرف سوالیہ کیا، تمہارا کہیں دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ زارب کی بات سنتے ہی واسم کو غصہ سوا نیزے پہنچا، جس شخص نے ہمارا پورا خاندان برباد کر دیا، تم اس کی اولاد کو اپنے گھر میں لانا چاہتے ہو تاکہ موقع ملتے ہی وہ ہمیں ڈنگ مار سکے؟
نجم بیگم نے اس کی لہجے سے جھلکتی حقارت دیکھتے نجم بیگم نے ایک نظر اپنی معصوم بیٹی کی طرف دیکھا جو پریشان چہرے کے ساتھ ان کی باتیں سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ انہیں یکدم ہی اس کی مستقبل کی فکر سکھانے لگی، کیونکہ سارا سچ کھلنے کے بعد واسم شاہ کا اگر یہ ری ایکشن تھا کہ وہ اسے اپنے سامنے دیکھنے تک روادار نہیں، تو زیوران شاہ بھی تو اسی کا بھائی تھا۔ اگر اس نے بھی ان کے زرمینے کو ٹھکرا دیا تو کیا کریں گی؟ واسم دیکھیں، جو کچھ بھی ہوا اس کا صرف ایک ہی شخص ذمہ ہے، اس میں رومان اور تاشی کا کوئی قصور نہیں۔ وٹ آر یو، جو کچھ بھی ہے، لیکن تم لوگ ان کو سے کیوں ہمدردی ہو رہی ہے؟ جہاں اتنے سال وہ رہے ہیں آگے بھی رہ لیں گے۔ ایم فضول میں ان سے رشتہ داری جوڑ کر گھر میں لانے کی کیا تو بنتی ہے؟ ساری کی بات سننے کے بعد اوٹاک انداز میں بولا، کیونکہ ہم لاکھ چاہنے کے باوجود بھی اس سچ کو نہیں ٹھکرا سکتے کہ ان دونوں کا اس گھر سے رشتہ جڑا ہوا ہے۔ ہم تو بس الجھے ہوئے رشتوں کو سلجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ زارا بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ واسم کو جواب دینے سے پہلے ہی اس بار حیدر شاہ بولے، دادا سائیں۔ واسم نے حیرت سے ان کی طرف دیکھا۔ یہی سچ ہے بیٹا، جسے آپ جتنی جلدی ایکسیپٹ کر لیں اتنا ہی اچھا ہوگا۔ ہم لوگ موسیٰ کے کیے سزا ان دونوں کو نہیں دے سکتے، کیونکہ موسیٰ کی وجہ سے نہ صرف ہمارا خاندان برباد ہوا بلکہ ان دونوں بچوں نے بھی ماں باپ کی بغیر محرومی بھری زندگی گزاری ہے۔ اس لیے اب ان کا بھی ہوشیوں پر حق بنتا ہے، اور کہیں نہ کہیں موسیٰ شاہ نے ایسا بن جانے کے پیچھے ہمارے خاندان کا ہی ہاتھ ہے۔ حیدر شاہ کے الفاظ کے ساتھ لہجے سے بھی گہری افسردگی جل رہی۔ کیا مطلب؟ کیا کیا ہے بابا سائیں نے؟ دادا سائیں آپ ایسا کیوں بول رہے ہیں ان کے بارے میں؟ اور اس سارے معاملے سے تاشا اور اس کے بھائی کیا تعلق؟ کب سے ان کی باتیں سنتی زرمینہ نے پہلی بار لب کشائی کی۔ اس کے سوالوں کو سنتے نجم بیگم کی آنکھوں سے ایک گرم سیال بہنے لگا۔ انہوں نے اپنے لبوں پر ہاتھ رکھتے نکلنے والی سسکاری کو روکا۔ ازمی بیگم نے ان کی حالت کو دیکھتے فوراً آگے بڑھ کر ساتھ لگایا، جبکہ اپنی ماں کو اسے فٹ فٹ روتا دیکھ زرمینہ کی پریشانی میں مزید اضافہ ہوا۔ ماما کیا ہوا؟ آپ ایسے کیوں رو رہی ہیں؟ بابا سائی کہاں ہیں؟ زرمینہ کے منہ سے الفاظ ٹوٹ ٹوٹ کے نکل رہے تھے، اور ساتھ ہی اسے موسیٰ شاہ کی عدم موجودگی کا احساس ہوا۔ ہم بتاتے ہیں۔ تبھی کمرے میں حیدر شاہ کی آواز گونجی۔ تاشی دروازہ ہلکا سا ناک کرتے رومان کمرے میں داخل ہوا۔ وہ جو کتابوں میں سر دیے بیٹھی تھی، اپنے بھائی کو اتنے دنوں بعد دیکھ کر واقعہ اس کی کشادہ سینے کا حصہ بنی۔ بھائی آپ کہاں چلے گئے تھے؟ آنکھوں میں آنسو لیے سوال، جس پر رومان دھیرے سے مسکرائے۔ میں کہاں جاؤں گا گڑیا، بس ایک ضروری کام آ گیا، اسی کی وجہ سے گھر آیا نہیں، ٹائم نہیں ملا۔ بس نرمی سے اس کے آنسو صاف کر کے مجبوری بتاتے نفی میں سر ہلا کر رونے سے منع کیا۔ میں آپ کو بہت مس کیا، اوپر سے آپ کا فون بھی نہیں لگ رہا تھا، بس اس لیے پریشان ہو گئی تھی۔ اپنی بہن کی اتنی محبت پر رومان کو ٹوٹ کا پیار آیا، اس پر اس نے بہت محبت سے تاشی کی پیشانی پر شفقت سے بوس دیا۔ اچھا اب بھائی آپ کچھ کھائیں گے؟ میں بنا کے لاؤں؟ رومان سے الگ ہوتے ہی اسے نئی فکر لاحق ہوئی۔ پتہ نہیں اس کے بھائی نے کچھ کھایا بھی ہوگا۔ نہیں گڑیا، فی الحال مجھے بھوک نہیں۔ آپ ادھر آئیں میرے پاس، مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ اچھا اس کا ہاتھ تھام کر بیڈ پر بیٹھتے ہوئے اس نے ساتھ اٹھایا۔ تاشا ساری نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ تاشا آپ کو پتہ ہے نا میں آدمی میں ہوں؟ تاشا کے چہرے پر فخریہ مسکراہٹ آئی۔ اس نے زور و شوروں سے سر ہلایا۔ اور آج دن کام کے سلسلے میں گھر سے باہر رہتا ہوں۔ جی بھائی، اور مجھے فخر ہے کہ میں آپ کی بہن ہوں، جو وہ اپنے آرام دہ اور جان کی پرواہ کیے ہوئے اپنے ملک کے لیے، اس میں رہنے والے لوگوں کے لیے دن رات محنت کرتے ہیں، اس ملک کی حفاظت اور بے گناہوں کا انصاف دلاتے ہیں، اپنی جان پر بھی کھیل جاتے ہیں تاکہ انہیں تحفظ فراہم کر سکیں۔ اس کی سمجھداری والی باتیں سن کر رومان دھیما سے مسکرایا۔ میری گڑیا بڑی ہوگی بھائی، بڑی سمجھداری والی باتیں کرنے لگی ہے۔ آپ کو آج پتہ چلا؟ میں تو شروع سے ہی سمجھدار ہوں۔ رومان کی بات اور دہرائی، اس وجہ سے نفی میں سرایا اور پھر اس کے ہاتھ کو نرمی سے تھامتے ہوئے اصل بات کی طرف آیا۔ لیکن آپ کو پتہ ہے اس بار مجھے جس مشن پر بھیجا گیا تھا، جس کامیابی حال کرتے ہو مجھے ایسا لگا جیسے میری زندگی کا مقصد پورا ہو گیا۔ اتنے سالوں سے جو ایک بوجھ میں اپنی روح اور دل پر لیے پھر رہا تھا، اس سے مجھے نجات حاصل ہوئی، کیونکہ یہ مشن نہ صرف میرے ملک بلکہ اتنے سالوں سے تڑپتی میری ماں کی روح کو بھی انصاف دلانے کا سبب بنا۔ رومان کی بات اور تاشا نے سمجھی سے اس کی طرف دیکھا۔ تاشا ہماری ماں کا گنہگار نام نہایت باپ فائنلی آج اپنے مقام پر پہنچ گیا۔ سچی بھیا؟ جی میری جان، اپنی ماں کو یاد کرتے ان دونوں بہن بھائیوں کے آنسو بہہ نکلے۔ تاشا آپ جانتی ہیں، چاہیں گی کہ وہ انسان کون تھا جس نے نہ صرف ہماری ماں کی زندگی برباد کی بلکہ اس کی موت کی بھی وجہ بنا، اور اس کے ساتھ ہم دونوں کو بھی محرومی بھری زندگی گزارنے کے لیے زمانے کی ٹھوکروں پر چھوڑ گیا تھا۔ تاشا کو جیسے دلی مراد بڑھائی تھی جس سے اس نے ہوش سنبھالا تھا۔ بہرحال رومان سے اپنے باپ کے بارے میں پوچھا تھا، جس پر اس نے اپنی ماں پر گزرنے والی قیامت کے بارے میں تو اسے بتایا دیا، لیکن اس سب کو انجام دینے والے اس شخص کے بارے میں نہیں۔ اس وقت اس کے پاس صرف ایک جواب تھا، صحیح وقت آنے بتاؤں گا۔ اور آج جیسے وہ وقت آ گیا۔ آج وہ اس شخص کے بارے میں جاننے والی تھی جس سے ہوش سنبھالنے کے بعد سے لے کر آج تک نفرت ہی کرتی آئی تھی کہ وہ شخص اس کی ماں کا گنہگار تھا، لیکن پھر بھی اس شخص کے بارے میں جاننا چاہتی تھی
جس کا خون اس کی رگوں میں دوڑ رہا تھا۔ اس چیز کا احساس ہوتے ہی اس کا دل زوروں سے دھڑکا۔ تم اسے جانتی ہو، شاید مل بھی چکی ہو۔ اس کی بات پر تاشا نے حیرانی سے اسی طرف دیکھا۔ مل چکی ہوں، لیکن کیسے؟ موسیٰ شاہ کو جانتی ہو؟ نام سننے کے بعد پل گہری سوچ میں گئی۔ موسیٰ شاہ زرمینی کے بابا؟ بے اس کے ہونٹوں سے پھسلا، لے تو کیا؟ تاشا کا منہ حیرت سے کھل گیا، جسے دیکھتے رمان نے ہاں میں سرمایا۔ ایک آنسو ٹوٹ کر اس کی آنکھ سے زمین پر گرنا بے مول ہو گیا، اور پھر دھیرے دھیرے اسے مختصر لفظوں میں سب بتاتا چلے گیا۔ موسیٰ شاہ کے ماں باپ کی وفات سے لے کر شاہ خاندان کی تباہی کی مکمل ایک ایک بات تفصیل کے ساتھ، جسے سن کر تاشا کی زبان تالوں سے چپک گئی۔ اس کے ہونٹوں سے الفاظ نکلنے سے انکاری تھے۔ اس کا مطلب زمینیں ہماری بہن ہے۔ بہت دیر بعد جا کر وہ کہیں بولنے کی قابل ہوئی تھی۔ اسے بے زیوران ابیے کے مذاق میں کیے جانے والے جملے یاد آئے تھے۔ تم دونوں تو میلوں میں بچھڑو ہی بہنیں لگتی ہو، کہیں ایسا تو نہیں تم دونوں جڑواں بہنیں ہو اور ماموں جان تمہیں ہاسپٹل میں بھول آئے ہوں؟ اس کی بات پر رمان نے سر ہلایا، اور تاشا کے اندر ایک عجیب سی بے چینی مل گئی۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس بات سے سن کر خوش ہونا چاہیے یا پھر دکھی۔ اور اب رمان ایک پل کے لیے بات کرتے رکا۔ اور اب کیا بھیا؟ تاشا نے سوالیہ دیکھا۔ حیدر شاہ اور زارب شاہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ان کی حویلی میں رہیں، کیونکہ موسیٰ شاہ کی وجہ سے صحیح، لیکن ہمارا ان کے ساتھ ایک رشتہ جڑ چکا ہے۔ لیکن ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ تاشا کے لیے یہ بات بہت شاکنگ تھی۔ ہم تو ان کی دشمن کے بچے ہیں، انہیں تو ہم سے نفرت کرنی چاہیے۔ وہ ہمیں اپنے گھر میں کیسے رکھ سکتے ہیں؟ مطلب کوئی اتنا اچھا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے لہجے میں حیرت ہی حیرت بول رہی تھی، جس پر رمان دھیرے سے مسکرایا۔ یہی سوال میں نے بھی زارب شاہ سے کیا تھا۔ پھر پتہ ہے انہوں نے کیا جواب دیا؟ کیا؟ چاہے موسیٰ شاہ نے ان کے ساتھ جو کچھ بھی کیا، لیکن حیدر شاہ نے انہیں اپنا دل سے اپنا بیٹا مانا تھا۔ اسی لحاظ سے ان کی اولاد بھی بے حد عزیز ہے، اور ان کے اس فیصلے کے پیچھے ایک وجہ زرمینیں بھی ہے، جس کے ہم سکے ہی نہ صحیح، لیکن بہن بھائی تو ہیں۔ ہمارا خون ایک ہے، اور ہم ایک ساتھ جڑ کر مکمل خوشحال فیملی کی شکل دینا چاہتے ہیں۔ پھر آپ نے کیا جواب دیا؟ اس کی بات مکمل سننے کے بعد تاشا نے اگلا سوال کیا، جبکہ دل میں زارب شاہ کے ساتھ پوری شاہ فیملی کے لیے عزت اور مان مزید بڑھ گیا۔ سچ بتاؤں گڑیا، تو مجھے یہ سب پہلے ٹھیک نہیں لگ رہا تھا، لیکن پھر جب تمہارے بارے میں سوچتا ہوں یہ سب ٹھیک لگنے لگتا ہے۔ آخر کب تک تم یوں ہاسٹل میں تنہا زندگی گزارو گی؟ ایسا نہیں کہ میں تمہیں اکیلا تحفظ نہیں دے سکتا، لیکن جیسی میری جاب ہے، وقت کا کچھ بھروسہ نہیں، کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور اگر اس سب کے دوران مجھے کچھ ہو گیا تو کم از کم اتنا اطمینان ہو گیا کہ نہ تم محفوظ ہاتھ میں ہو۔ اللہ نہ کرے بھائی۔ رمان کے منہ پر ہاتھ رکھ منہ سے ایسی باتیں سن کر اس کی سانسیں رکنے لگی۔ خوبصورت سرمئی آنکھوں سے فوراً آنسو بہہ نکلے۔ ارے پگلی میں رونے والی کیا بات ہے؟ ایک دن سب نے اس دنیا سے چلے جانا ہے، تو اچھا نہیں کہ اپنی جان پر اپنے ملک پر وار کرتے ہوئے جام شہادت نوش فرمائیں، جو ہر فوجی کا خواب ہوتے ہیں۔ پلیز ایسی باتیں نہ کریں، ورنہ آپ سے پہلے آپ کی یہ بہن مر جائے گی۔ آخر میرا ہے ہی کون اس دنیا میں آپ کے سوا؟ نیم لہجے میں کہتے اس نے پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا، جس پر نفی میں سر ہلاتے رمان نے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ اچھا نہیں کرتے ایسی باتیں، لیکن تم رونا تو بند کرو یار۔ تمہیں پتہ ہے نا، تمہارا بھائی تمہاری آنکھوں میں آنسو برداشت نہیں کر سکتا۔ بہت محبت ہے۔ محبت سے اس کے آنسو صاف کرتے سر پر بول دیا۔ تاشا نے فوراً اپنے بہتے ہوئے آنسو صاف کیے، جسے دیکھتے رمان نرمی سے بولا، تو پھر کیا فیصلہ کیا؟ چلو گی نا میرے ساتھ شاہ حویلی؟ بھائی یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے؟ ہاں گڑیا، جتنے مان کے ساتھ زارب شاہ نے ہمیں حویلی بلایا ہے، میں چاہ کر بھی انہیں منع نہیں کر پایا، اور کہیں نہ کہیں اس کے پیچھے میرا خود کا بھی فائدہ چھپا ہوا ہے، تمہیں ایک محفوظ مقام اور مکمل شناخت دینے کا۔ تمہیں پتہ نہیں کوئی اعتراض تو نہیں؟ بات کے آخر میں رمان نے اس کی رائے بھی جاننی چاہی، جس پر اس نے نفی میں سراہا۔ آپ کا ہر فیصلہ مجھے دل و جان سے قبول ہے، لیکن ایک بات ہے جو میں مجھے پریشان کر۔ کیا زرمینی ہم دونوں کو قبول کر لے گی؟ پتہ نہیں، یہ تو وہاں جانے کے بعد ہی معلوم ہوگا۔ تاشا کی بات سننے کے بعد رمان خود بھی پریشان ہو گیا، لیکن کوئی بھی اندازہ لگانے سے بہتر ہے اس سے سب آنے والے وقت پر ہی چھوڑ دینا بہتر تھا۔ نہیں ماما، ایسے کیسے ہو سکتے؟ میرے بابا سائیں ایسے نہیں کر سکتے۔ دادا سائیں پلیز کہہ دیں یہ سب جھوٹ ہے۔ نفی میں سر ہلاتے زر نے پہلے اپنی ماں اور بعد میں حیدر شاہ کو مخاطب کیا۔ کاش بیٹا یہ سب جھوٹ ہوتا، لیکن ہم چاہ کر بھی اس سچائی کو نہیں بدل سکتے۔ بات اگر ہمارے خاندان کی ہوتی تو ہم اسے معاف ہی کر دیتے، لیکن وہ تو ہمارے پورے ملک کا دشمن نکلا۔ اسے نرمی کے ساتھ اپنے ساتھ لگاتے وہ دکھی لہجے میں گویا ہوئے، دادا سائیں نے ایسا کیوں کیا؟ آپ کو انہیں روکنا چاہیے تھا نا، انہیں بتانا چاہیے تھا یہ سب غلط ہے، جیسے بچپن میں ہم سب کو بتاتے تھے، آپ نے انہیں کیوں نہیں بتایا؟ حیدر شاہ کی طرف دیکھتے بیٹے آنسو کے ساتھ نیم لہجے میں گویا ہوئی، بیٹا کیا کرتے؟ ہم ابرین کی قسم کی بندش میں بندھے ہوئے تھے، ہم نے تو ہمیشہ انہیں اپنے بیٹوں کی طرح محبت کی، ہمیں کبھی پتہ ہی نہیں چل سکا کہ وہ اپنے اندر ہمارے خلاف اتنا زہر رکھتے ہیں، ورنہ بہت پہلے ہی ہمیں نے ساری حقیقت کھول کے بتا دیتے۔ اسے پھوٹ پھوٹ کر روتا دیکھ حیدر شاہ کی خود کی آنکھیں بھی اس وقت نیم تھی۔ دادا صحیح، اب آگے کیا ہوگا؟ کیا آرمی والے میرے بابا کو ہمیشہ کے لیے مجھ سے دور کر دیں گے؟ ایک اور معصومانہ سوال۔ حیدر شاہ نے اسے اپنے سینے سے لگاتے اس کی پیٹھ سلائی،
صبر کریں ہمارے بچے، کیونکہ اب صبر کے علاوہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں، کیونکہ جو جرم وہ انجام دے چکے ہیں انہیں اس کی سزا سے بچانا اب ناممکن ہے۔ اس کی بات سن کر زرمینی کے بہتے ہوئے آنسوں میں مزید روانی آئی تھی، جبکہ حیدر شاہ سے مسلسل چپ کروانے کی کوشش کر رہے تھے۔ یہ لوگ اس وقت حیدر شاہ کے کمرے میں موجود تھے، جہاں ان کے ساتھ اما سائیں کے ساتھ نجمہ بیگم بیٹھی ہوئی تھی، اور اپنی بیٹی کو یوں ٹوٹ کر روتے دیکھ ان کے آنسو بھی روانی سے بہہ رہے تھے، جس پر اما سائیں نیم آنکھوں سے انہیں صبر کی تلقین کر رہی تھی۔ یہ سارا سچ ان کے لیے بہت بڑا تکلیف دہ تھا، کیونکہ انہوں نے بھی ہمیشہ موسیٰ کو یمن اور آسمان کی طرف محبت کی تھی، اور موسیٰ شاہ کی سچائی نے انہیں بھی اندر سے مکمل طور پر توڑ دیا تھا۔ لیکن پھر بھی صبر و حوصلے کے ساتھ خود پر کنٹرول کر کے بیٹھی تھی، کیونکہ انہیں اپنے بچے ہوئے خاندان کو بھی سنبھالنا تھا۔ اگر گھر کی بڑی تھی اور وہ ہی ہمت ہار جاتی تو چھوٹوں کو کون سمجھاتا؟ سیم چھوڑیں مجھے، نیچے اتاریں، کوئی دیکھ لے گا تو دیکھنے دو، میں کسی سے ڈرتا ہوں کیا؟ اس کی آنکھوں میں دیکھتے مستریحا دجو بولا، مجھے پتہ ہے آپ کسی سے نہیں ڈرتے، لیکن کچھ شرم کریں، گھر میں بڑے بھی موجود ہیں۔ شرم وہ کیا ہوتی ہے؟ مسز واٹسن نے ایک پل کے لیے رک کر سوال کیا، جبکہ اس کی آنکھوں میں اپنی نائسی شرارت کو دیکھتے ابھی نے گدا، لیکن اندر اس کے بدلے رنگ دیکھ کر وہ کافی خوش بھی تھی، کیونکہ اپنی پوری زندگی میں واٹسن صاحب کو اتنا خوش اور پرسکون کبھی نہیں دیکھا۔ اچھا مجھے یہ تو بتا دیں کہ آپ مجھے کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ ابھی نے سیڑھیوں سے نیچے اترتا دیکھ عاجزی سے سوال کیا۔ تمہیں بتانا تھا نا کہ گھر جانے پر تمہیں ایک سرپرائز دوں گا، بس وہی دکھانے جا رہا ہوں۔ قاسم کے چہرے سے سچی خوشی جھلک رہی تھی، جبکہ ہونٹوں پر خوبصورت مسکان، جسے دیکھتے ابھی نے دل میں ہی اس کی نظر اتاری۔ قاسم شاہ کے قدم ارزما شاہ کے کمرے کی باہر آ کر رکے، اس نے ابھی کو دھیرے سے بہت احتیاط کے ساتھ نیچے اتارا۔ سرپرائز یہاں ہے کیا؟ سامنے اپنے دائیں سائیں کے کمرے کے بند دروازے کو دیکھ کر اس نے سوال کیا، جس پر اس نے مسکرا کر سر ہلایا۔ تو آپ مجھے یہ پہلے ہی بتا سکتے تھے، میں آپ کے ساتھ چل کر آ جاتی، بھلا اس میں گود میں اٹھانے والی کون سی بات تھی؟ اگر گھر میں کوئی دیکھ لیتا تو کتنی شرمندگی اٹھانی پڑتی۔ جبکہ سوئی وہیں اٹکی دیکھ واسطے نے گہرا سانس لی، کیونکہ فی الحال آپ کی کنڈیشن ہے، اس میں آپ کو ایکسٹرا کیئر کی ضرورت ہے۔ کیا مطلب؟ کون سی کنڈیشن؟ اب یہ نہ سمجھی سے سوال کیا۔ کچھ نہیں، تمہیں گولی لگی تھی نا، بس اسی کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ بات کو گول مول گھماتے اس نے دروازے پر دستک دی، کیونکہ اب یہ ایسی والی بات اس سے ایسے نہیں بتانا چاہتا تھا، اس کے لیے اس نے کچھ اسپیشل پلان کیا کرا تھا۔ آ جائیں۔ اندر سے نسوانی آواز گونجی، جس پر واصف نے مسکراتے ہوئے دروازہ کھولا۔ البتہ بیا اس آواز کو سنتے کچھ چونکی، کیونکہ یہ کمرہ تو اس کی بڑی ماں کا تھا، لیکن یہ بات ان کی تو بالکل نہیں تھی۔ آخر واصف نے کس سے ملوانا نایاب؟ جیسے سے شکار ہوتے اس نے قدم اندر کی طرف بڑھائے، جہاں بیڈ پر تکیے ہوئے سہارا رباب آنکھیں موندے بیٹھی تھی۔ پھر واصف کو آتا دیکھ مسکراتی ہوئی سیدھی ہوئی۔ واصف نے آگے بڑھ کر ان کی پیشانی میں پیار کی۔ کیسی ہے ماما؟ اب آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ ساتھ ہی نرمی سے سوال۔ میں بالکل ٹھیک الحمدللہ۔ آپ کل سے کہاں غائب ہیں؟ میں نے کتنی بار غنی سے پوچھا، لیکن انہوں نے بولا ضروری کام سے کیا ہے۔ انہیں اپنے سینے سے لگاتے ہوئے بہت محبت سے گویا، آخر اتنے سالوں بعد اپنے بچے سے ملی تھی، اتنی جلدی ممتا کی پیاس تو نہیں بجھ سکتی تھی نا؟ جبکہ ان کی شکایت پر دیر سے مسکرایا۔ وہ میں آپ کی بہو کو لینے گیا تھا، جس کی تھوڑی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے ہسپتال میں تھی، نرمی سے کہتے اس نے دروازے کی طرف اشارہ کیا، جہاں ابیا حیرت سے منہ کھولے معاملہ سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ بیڈ پر برجمہ ہستی کو دیکھتے زمین نے جیسے اس کے قدم جگڑ لیے کہ آیا وہ جو دیکھ رہی وہ سچ میں حقیقت ہے۔ رباب کو بچانا اس کے لیے کچھ مشکل تو نہ تھا، آخر ساری زندگی اسی شکل کی تصویر کو سینے سے لگائی بڑھی ہوئی تھی، جسے دیکھنے کے بعد اس سے لگا تھا جیسے اس کی اپنی ماما سامنے موجود ہو۔ تو لیکن واصف نے ماما پکارا اور ان کی آنکھوں کا رنگ دیکھتے اسے سمجھنے میں دیر نہیں لگی تھی کہ یہ ہستی کون ہے، کیونکہ حیدر شاہ کی زبانی اسے اتنا تو پہلے ہی پتہ چل چکا تھا کہ اس کی ماما کی ایک بہن اور بھی تھی۔ جبکہ دوسری طرف واصف کے اشارے پر باپ نے بھی دروازے کی طرف دیکھا تو اپنی ہی جیسے نین نگوش والے لیے کھڑی اس لڑکی کو دیکھ کر انہیں پہچان میں دیر نہیں لگی، جس کے بارے میں نجمہ بیگم سے کل ہی بتا چکی تھی۔ ابیا انہوں نے بہت محبت سے پکارتے اسے اپنے لایا، جبکہ حیرت کے پیش نظر وہ اپنی جگہ اسٹل کھڑی تھی۔ ابیا جبکہ اسے اپنی جگہ سے ہلتا نہ دیکھ واصف اٹھ کر اس قریب آیا، شاید اس کی حالت سمجھ رہا تھا، اس لیے نرمی سے مسکرایا۔ سیم یہ اس نے حیرت سے سوال اس کی طرف دیکھا۔ میری ماما تمہاری آنی؟ ابیا کی آنکھوں سے آنسو اجل کے۔ ابیا کے لیے یقین کرنا بہت مشکل تھا۔ اس نے ایک بار پھر اس کی طرف دیکھا، جس پر اس نے مسکرا کر سلایا۔ واصف کا اس کا ہاتھ تھام کر سے بیڈ پر رباب کے قریب لے کر آیا، جس سے اسے بہت محبت سے اس کے لیے باہیں پھیلائی، جن میں سماتے ابیا نے پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا۔ بس میری وجہ ان کا خوبصورت چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھامتے بہت محبت سے چوما، اس پر ایک خوبصورت مسکان ابیا کے ہونٹوں کو احتیاط کیا۔ مجھے تو اب تو یقین نہیں آ رہا، آپ تو بالکل ماما جیسے ہیں، ایسا لگ رہا ہے وہی میرے سامنے بیٹھی ہیں۔ رباب سے الگ ہو کر نیند لیجے مبری، جس پر انہوں نے ایک بار پھر اسے اپنے سینے سے لگایا، جس سے ایک سکون سا ابیا کو اپنے رگ و جان میں اترتا محسوس ہوا۔ رات کی تقریباً 2 بجے قریب اس نے حویلی میں اپنے قدم رکھے۔ پچھلے 2 دنوں میں کیس کی ساری ڈیٹیلز اور ادھورے کاموں کو مکمل کرتے
سارے ثبوت اپنے سینئر کو ہینڈ اوور کرنے کے چکر میں اس سے ایک پل کے لیے سر جھکانے کا وقت بھی نہ ملا، جس کے چلتے رباب کو گھر چھوڑنے کے بعد سے ہی وہ حویلی سے غائب تھا۔ جو وہ رباب سے ملنے اور اس سے ڈھیر ساری باتیں کرنے کا ارادہ رکھتا تھا، اس کی گھڑی میں وقت دیکھتے نفی میں سر ہلایا اور پھر ان سے صبح ملنے کا فیصلہ کرتے قدم امجد کی طرف بڑھائے۔ جب حویلی کے مین دروازے کے قریب اسے کسی کی مدھم سے ہسکیوں کی آواز سنائی دی۔ اس نے حیرت سے پیچھے مڑتے آس پاس نظر ڈالی، لیکن کوئی دکھائی نہیں دیا، لیکن رونے کی ابھی بھی تک آ رہی تھی، یہ جو شاید حویلی کی دائیں طرف بنے لائن سے آ رہی تھی۔ اس نے اندر جانے کا ارادہ ترک کرتے قدم اسی طرف بڑھائے۔ حویلی کی دائیں طرف بنے قائس میں جہاں ڈھیر سارے پھولس اور درمیان میں خوبصورت جھولا رکھا تھا، اس جھولے پر سفید کپڑوں میں مبلوس زرمینیں چہرہ گھٹنوں میں چھپائے سسکیوں کے ساتھ روتی اپنی قسمت کا ماتم بنا رہی تھی، جبکہ اس نے اپنے لمبے خوبصورت بالوں کو کھول رکھا تھا جنہیں اس کی پشت کے ساتھ پورے وجود کو چھپایا ہوا تھا۔ اس کا سفید دوپٹہ آدھا اس کے کندھے پر جبکہ آدھا جھولے سے نیچے لٹک رہا تھا۔ اوپر سے ماحول میں پھیلی مختلف پھولوں کے ساتھ رات کی رانی کی خوشبو نے عجیب سما باندھا ہوا، جس کی وجہ سے پہلی نظر دیکھنے پر اسے کسی آتما کا گمان ہوتا تھا، جو کہ اچھا بھلا انسان ڈر جاتا، لیکن چہرہ چھپائے ہونے کے باوجود اس نازک وجود کو دیکھتے زبران پہلی نظر میں ہی پہچان چکا تھا۔ رات کی اس پھر اسے یوں اکیلے میں روتا دیکھ اس کا دل پشت ہوا، جس پر نہ چاہتے ہوئے بھی وہ قدم اس کی طرف بڑھاتے قریب آ کر رکا۔ جب یہ قدموں کی چاپ کی آواز اور کسی کو اپنے قریب آ کر رکتا محسوس کرتے زرمینی نے اپنا چہرہ اٹھایا، جو کہ مکمل آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا، اور اپنے سامنے زبران شاہ کو دیکھتے ہوئے پہلے تو اس کے چہرے پر بے ساختہ ہلکی سی مسکراہٹ آئی اور یکدم اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی، اور اس سے پہلے کہ ویسے کا سینے کا حصہ بنتی، یکدم اس کے کانوں میں زبران کے زہریلے جملے گونجے، اور ساتھ ہی اسے اپنے ساتھ کیے جانے والا سلوک یاد آیا اور اپنے بچے کو کھو دینے کا درد۔ زبران کے ہاتھوں ہونے والی تجلیل یاد آئی، جس پر اس نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے اپنے لبوں پر ہاتھ رکھا اور اس کی سائڈ سے نکلتی ہوئی تیز قدموں سے حویلی کی طرف بھاگی۔ دوسری طرف زبران یوں سب کچھ بلا کر اس کی حالت کو دیکھتے اسے اپنی سینے سے لگانے لگا تھا، اس کے یکدم بدلتے چہرے کے تاثرات اور پھر اگنور کر کے بھاگنے پر سوچ نظروں سے اس کی پشت کو دیکھنے لگا۔ زرمینی نے بھاگ کر اپنے کمرے میں آتے دروازے کو لاک لگایا اور اس کے ساتھ پشت ٹکا کر زمین پر بیٹھتی ہوئی اونچی آواز میں رونے لگی۔ اسے تو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ کس چیز کا غم منائے، اپنے باپ جس نے خود ہی اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی برباد کر لی تھی، اور ساتھ ساتھ اس کی ماں کی، جس کی سزا انہوں نے ساری زندگی دوسروں کی حقارت بھری نظریں جھیلتے بھگتی تھی، اپنے ہونے والے بچے کا جس کی جان اس کے خود کے باپ نے ہی اپنے حفظ سے اور انتقام کی نظر کر دی، یا پھر اپنی محبت کا جس کا گلا اس کے اوقات یاد دلاتے بہت بے دردی سے گھٹنا گیا۔ وہ تو خود پہ حیران تھی کہ اتنا کچھ جھیلنے کے باوجود ابھی تک زندہ کیسی تھی۔ اسے تو کب کا مر جانا چاہیے تھا، اگر خودکشی حرام نہ ہوتی تو وہ کبھی اپنی جان دینے سے گریز بھی نہ کرتی، کیونکہ جیسی زندگی وہ اس وقت گزار رہی تھی اس سے تو کہیں گنا بہتر موت تھی۔ آئی ایم سوری ماما، میں نے آپ کے ساتھ بہت برا بیہیو کیا، لیکن میں اس وقت سمجھ نہیں آ رہا تھا، اچانک دیر سا پلیز اپنی بیٹی کو معاف کر دیں۔ رباب کے دونوں ہاتھ تھام کر ابرش نے نیم لہجے میں گویا ہوئی، جس پر رباب نے نفی میں سر ہلاتے سے اپنے سینے سے لگایا۔ نہ ماما کی جان، آپ شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں، میں جانتی ہوں میری گڑیا نے وہ سب جان بوجھ کر نہیں کیا۔ اس کا معصوم چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھامتے اس کے ایک ایک نشق کو پیار سے چومتے ہوئے بولی تھی، جبکہ ساتھ ساتھ آنکھوں سے آنسو بھی جاری تھے۔ بدلے میں ابرش نے محبت سے ان کے دونوں گال چومے تھے اور دوبارہ انہیں اپنے گلے سے لگایا۔ رباب کے چہرے پر خوبصورت مسکراہٹ آئی، انہوں نے مسکرا کر پاس بیٹھے ارجمان اور زارب شاہ کی طرف دیکھا، جو دونوں ماں بیٹی کے ملن کو مسکراتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ زارب شاہ تو اپنی باربی کو ان معصوم اداؤں پر فدا ہو جا رہے تھے، جس معصوم انداز سے وہ رباب کو منا رہی تھی۔ اس کا دل کر رہا تھا سب کو فراموش کر کے اسے اپنے سینے میں چھپا لے، لیکن وقت اور حالات کو دیکھتے ہوئے وہ مشکل ہی سے اپنے جذبات کو کنٹرول کر لیا۔ تبھی دروازہ ناک کرتی عظیم بیگم کمرے میں داخل ہوئی اور ان کے پیچھے ہاتھوں میں ٹرے لیے ملازمہ، جس میں چائے کے ساتھ دوسرے لازمات سجے تھے۔ ابرش کو رباب کے گلے لگا دیکھ عظمی کے چہرے پر بھی خوبصورت مسکراہٹ آئی تھی۔ انہوں نے ملازموں کو ٹرے ٹیبل پر رکھ کر باہر جانے کا اشارہ کیا، پھر خود آگے بڑھ کر سب کو سرو کرنے لگی۔ سب سے پہلے کپ اٹھا کر انہیں ارجمان شاہ کی طرف بڑھائے، جنہوں نے اسے تھامنے سے پہلے بہت غور سے ان کے چہرے کے تاثرات جانچے تھے، لیکن انہیں کہیں بھی کسی بھی قسم کی بھی جیلسی کے احساس ان کے چہرے پر ڈھونڈنے پر نہیں ملا، بلکہ ان کے چہرے پر حسین مسکراہٹ کے ساتھ سکون ہی سکون موجود تھا، جسے دیکھ کر انہیں تھوڑی تسلی ہوئی تھی، ورنہ جس طرح وہ ان کا کمرہ چھوڑ کر گئی تھی، جس سے نہ صرف انہیں اتنے سالوں سے ان کے ساتھ گئی تھی کہ زیادتیوں کے ساتھ لایا، بلکہ یہ کہنا ٹھیک ہوگا وہ اپنی نظر میں شرمندہ ہو گئے تھے۔
ایسا بالکل نہیں تھا کہ نازمی بیگم کا احساس نہیں تھا، وہ جو اتنے سالوں میں چاہ کر بھی ان کی طرف قدم نہیں بڑھا پائے، اس کے پیچھے ایک خاص وجہ تھی۔ ارزما شاہ کے دل میں ان کے لیے محبت نہ صحیح، لیکن ان کی محبت، خلوص اور اپنے بچوں کے ساتھ اچھے سلوک کو دیکھتے ایک احترام کا جذبہ ضرور پیدا ہو گیا تھا، جس کے چلتے وہ ازمی بیگم کو ان کا حق دینا چاہتے تھے، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ شروعات میں جب ازمی بیگم نے ان کی طرف قدم بڑھائے تھے تو انہوں نے بارہا انہیں دھتکارتے ہوئے انہیں اپنی حد میں لینے کی تلقین کی تھی۔ اس وقت وہ اندر سے بہت دکھی تھی۔ رباب کے جانے کا غم، اپنے بھائی بھابھی کی موت کا غم، اور پھر ان کے قاتلوں کا کوئی سراغ ہاتھ نہ لگنا، جس کے چلتے وہ انہیں انصاف بھی نہیں دلا پا رہے تھے۔ پھر ان حالات میں ازمی بیگم سے شادی اور یکدم یہ ساری چیزیں ایک ساتھ بالکل قبول نہیں کر پا رہے تھے۔ جب وہ رباب کے غم اپنے دوسرے معاملات سے سنبھلے اور انہیں ازمی کا خیال آیا، تب تک وہ ان کے قریب آنا تو دور، انہیں خود سے مخاطب کرنا بھی چھوڑ چکی تھی، اور وہ جو انہیں ان کا حق دینا چاہتے تھے صرف یہ سوچ کر رہ گئے کہ کہیں وہ یہ نہ سمجھیں کتنے سالوں بعد اپنی ضرورت پوری کرنے کی خاطر ان کے در پر آئے ہیں۔ عظمی بیگم انہیں کہیں یہ کہہ کر دھتکار نہ دیں، بس اسی وجہ سے انہوں نے کبھی ان کی طرف کوئی پریشر اور فقط نہیں کی، کیونکہ ایک مرد سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں لیکن ایک عورت کے ہاتھوں اپنی تذلیل اور دھتکار نہیں۔ لیکن کمرہ چھوڑنے سے پہلے عظمی نے بیگم کے بولے کے جملوں نے انہیں شدت سے اپنی غلطی کا احساس کروایا تھا۔ ان کے دل سے جھلکتا درد اور کم ماہگی کا احساس اس بات کی دلیل تھا کہ کہیں نہ کہیں وہ ان کی طرف سے پیش قدمی کے منتظر تھی، جیسے ارزما شاہ نے کبھی سمجھ ہی نہیں پائے۔ انہوں نے نرمی سے مسکراتے ہوئے ان کے ہاتھ سے وہ کپ تھام لیا، اور اس سے پہلے کہ واقعی سب کو سر کرتی ابرش نے انہیں مخاطب کرتے ہوئے روکا۔ ماما آپ رہنے دیں، میں سب کو دیتی ہوں۔ رباب سے الگ ہوتے ہوئے ان کے قریب آئی تھی۔ نہیں جانا، آپ بیٹھیں، میں ہونا میں دیتی ہوں، ویسے بھی اس حالت میں آپ کو آرام کرنا چاہیے۔ مسکرا کے اس کا چہرہ دباتے ہوئے اسے زاروں کے پاس بیٹھنے کی تلقین کی، جبکہ ان کی بات پر ایک شرمیلی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر آئی۔ اس نے ویساتے ہی زارب شاہ کی طرف دیکھا، جو آنکھوں میں فردی لیے ایسے ہی دیکھ رہا تھا، پھر شرماتے ہوئے اپنے بابا سائیں کے ساتھ جمع ہوگی۔ اس کی خربوط ہاتھ زارب شاہ نے مسکرا کر نفی میں سے ڈلایا، وہی ارزما شاہ نے اسے اپنے ساتھ لگاتے محبت سے اس کے سر کو چوما، جبکہ دوسری طرف رباب ابھی تک ابرش کی عظمی کو ماما پکارنے پر حیرت سے ان سب کی طرف دیکھ رہی تھی۔ جب انہوں نے مسکراتے ہوئے چائے کا کپ ان کی طرف بڑھایا، پچھلے کتنے دنوں سے وہ ان کا خیال رکھ رہی تھی، وہ بھی بنا کسی فائدے اور غرض سے، جس کے بعد کتنی بار رباب کا ان کا شکریہ بھی ادا کر چکی تھی۔ لوگوں کو کس رشتے سے اس گھر میں رہ رہی تھی یہ پوچھنے کا انہیں ایک پل کے لیے بھی خیال نہیں آیا، لیکن اب ابرش کا ان کا ماما کہہ کے پکارنا نہ جانے کیوں ان کا دل بری طرح دھڑک گیا۔ رباب کیا ہوا؟ وہ جو اپنی سوچوں میں غلطی عظمی کے پکارنے پر بے ساتھ ہوش میں آئی۔ کچھ نہیں۔ پھر ان کے بڑے ہوا سے کب تھام لیا، تبھی دروازہ ہلکا سا ناک کرتے زیوران اندر داخل ہوا۔ السلام علیکم ایورین، کیسے ہیں سب؟ جبکہ اس کے ہلکے پھلکے انداز پر کمرے میں موجود سبھی افراد مسکرائے تھے۔ کہاں تھے آپ؟ کچھ خیر خبر بھی ہے؟ ہم سب کتنے پریشان تھے۔ بندے ایک فون کال کر کے ہی اپنے خرید کے بارے میں بتا دیتے ہیں، آپ کو کچھ احساس ہونا چاہیے۔ اب آپ کی ایک عدد بیوی بھی ہے جس کا خیال رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اس کے اندر داخل ہوتے ہی عظمی بیگم مصنوعی غصے کا اظہار کرتے آگے بڑھ کر اس کا کان پکڑ کر چکی تھی۔ آؤچ ماما، بات تو سنیں یار۔ عظمی بیگم کی ڈانٹ اور زیوران کے لیے ماما پکارنے پر ایک بار پھر رباب نے چونک کر ان کی طرف دیکھا، اور پھر ارزما شاہ کی طرف، جو ان دونوں کی طرف مسکرا کر دیکھ رہے تھے۔ نہیں سنی مجھے آپ کی کوئی بھی بات۔ زیوران، اتنی لاپرواہی، آپ کو کوئی احساس بھی ہے؟ اس وقت میں زر کو آپ کو سب سے زیادہ ضرورت ہے، اور آپ ہیں کہ گھر میں ٹکتے ہی نہیں۔ سوری یار، بہت ضروری کام سے گیا تھا جس کی وجہ سے بالکل ٹائم نہیں مل سکا، لیکن وعدہ کرتا ہوں آئندہ شکایت کا موقع نہیں دوں گا۔ اب تو اپنی یہ ناراضگی ختم کر دیں۔ عظیم کو سمجھانے پر وہ انہیں مناتے ہوئے بولا، جس سے پہلے تو انہوں نے اسے گھوری سے نوازا، پھر اس کے چہرے کے معصوم ایکسپریشن کو دیکھتے دھیما سے مسکرائی تھی۔ زیوران نے آگے بڑھ کر انہیں اپنے سینے سے لگایا، ساتھ ہی اپنی پیشانی چومی۔ چلیں بیٹھیں، آپ کو بھی چائے دوں، نرمی سے بولتے وہ الگ ہوئی۔ زیوران نے مسکراتے سر ہلایا اور پھر رباب کے پاس بیڈ پر جمع ہو گیا۔ ماما، اب طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ بہت نرمی کے ساتھ انہیں اپنے ساتھ لگاتے ہوئے سر پر بوجھ دیتے بولا۔ رباب، جو عظمی اور زیوران کی باٹنگ کو دیکھتے ہوئے گہری سوچ میں چلی گئی تھی، زیوران کی پیار کرنے پر وقت ہی مسکرائی۔ ٹھیک ہے۔ ان کا لہجہ بہت دھیما تھا، جسے زیوران نے محسوس کیا۔ کیا ہوا؟ مجھے آپ کو ٹھیک نہیں لگ رہی۔ ان کے ہاتھوں کی ابکواہٹ کو محسوس کر کے چائے کا کپ تھامے ٹیبل پر رکھتے انہیں دونوں ہاتھوں میں تھاما۔ رباب نے اس کی بات پر غور کرنے کے بجائے ارزما شاہ کی طرف دیکھا، جس پر فوراً اٹھ کر ان کے قریب آئے۔ کیا ہوا رباب، سب ٹھیک ہے؟ انہیں اپنے حصار میں لیتے بے چینی سے گویا ہوئی، جس کا جواب دینے کے بجائے انہوں نے عظمی بیگم کی طرف دیکھا تھا۔ ان کی بگڑتی حالت آنکھوں میں نظر آتے سوال کو دیکھتے انہیں تمام معاملات سمجھ آیا، جبکہ دوسری طرف ان کی حالت کو دیکھتے عظمی بیگم کے ساتھ زارر ابرش بھی پریشان ہوتے اٹھ کر قریب آئے تھے۔
ताशी और रमान शाह हवेली पहुंचे थे, जिनका वहां हैदर शाह ने वाहियाना इस्तकबाल किया गया था और इन्हें लेने के लिए खसूसी तौर पर ज़ारिफ शाह ने खान को भेजा था। हाँ, तो जरदाशी का इस घर से इतना गहरा रिश्ता जानकर ही अपनी जगह परेशान हो गया था। जिंदगी में पहली बार उसे कोई लड़की पसंद आई थी, जिसके लिए अपने दिल में अलग जज्बे बनते महसूस किए, लेकिन इसका मुकाम देखते हुए इसकी इतनी जरूरत नहीं थी कि वह इससे नजर उठाकर बात भी करता। इससे अपनी जिंदगी में शान को मना तो बहुत दूर की बात थी। गाड़ी से निकलते हुए इसने सर झुकाकर गाड़ी का पिछला दरवाजा खोला। ताशा ने मुस्कुराती नजरों से इसके वजीह चेहरे को देखा, फिर इसके झुके हुए सर को। नजर तो पहले भी झुका कर रखता था, लेकिन अब ऐसा कभी सर नहीं झुकाया था और इसकी वजह शाह हवेली वालों से इसका रिश्ता था। लेकिन फिर भी इसे खान का अपना सामने सर झुकाना पसंद नहीं आया। वो इससे बात करना चाहती थी, इसे ये सब करने से मना करना चाहती थी, लेकिन रमान की मौजूदगी की वजह से खामोशी से बाहर निकल गई। जब रमान दूसरी तरफ निकल कर आते से अपने हिसाब में लेकर हवेली के अंदर तरफ बढ़ा, वो पीछे खान ने अपना झुका हुआ सर उठाकर इन दोनों की पक्ष को देखा, फिर नफी में सर हिलाते अपनी किस्मत पर जफरी मुस्कुराता बाहर की जानिब बढ़ गया। अस्सलाम वालेकुम। हवेली के मेन दरवाजे में खड़े हैदर शाह ने अपने साथ लिए अंदर तक बढ़े। जबकि लाउंज में दाखिल होते इन दोनों ने वहां मौजूद सभी अफराद को मुश्तरका सलाम किया, जिसका जवाब तकरीबन वहां मौजूद सभी अफराद ने खुश से दिया, एक सवाई वासिम शाह ने, क्योंकि इससे इन दोनों को वहां देखकर कोई खास खुशी नहीं हुई थी। अलबत्ता हैदर शाह के फैसले के बाद इससे ज़्यादा कुछ कहने से ग्रेस ही किया, जबकि इसके बरस अबिया बहुत खुश असलूबी से आकर बढ़कर ताशे को गले लगाया। वेलकम टू द फैमिली, थैंक यू। ताशे ने प्यार से कहते कहते दाएं गाल पर प्यार किया, जिसके बदले अबिया ने भी वही अमल दोहराया, जिसे देखते वासिम शाह ने गुस्से से अपनी मुठ्ठियां भींची। वासिम को अबिया का यूं ताशे से प्यार जताना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। अबिया कमरे में आज जरूरी बात करनी है, सर लहजे में कहते हुए कमरे की तरफ बढ़ गया, जिस पर चूंकि सबने इसकी तरफ देखा लेकिन नजरअंदाज कर गया। मैं आती हूँ। अबिया को इस ड्रैगन की हरकत पर गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन फिर खुद कंट्रोल करते ताशा का चेहरा थपथपाकर प्यार से बोलती, इसके कदम पीछे कदम बढ़ा गई। अबिया के जाते ही अबरेश ने इससे गले लगाकर प्यार किया, जबकि रुमान को सलाम बोला, जिसकी इसने मुस्कुराकर जवाब देते सर पर शफकत से हाथ रखा। फिर बारी बारी सबसे मिलते ताशी और रुमान नजमा बेगम के सामने आकर खड़े हो गए। यकीनन इनके लिए अपनी सौतन की औलाद को कबूल करना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन नजमा बेगम ने दोनों की सोच को गलत साबित करते हुए मुस्कुरा कर दोनों को अपने सीने से लगाई। इस पर दोनों ही बहुत हैरान हुए थे। जबकि इनको अपने सीने से लगाते नजमा बेगम ने बेहाय आवाज रोना शुरू कर दिया, जिसको देखते वहां मौजूद सभी अफराद की आंखें नीम हुई थी। आंटी प्लीज, रुमान ने अलग होकर इनके बहते हुए आंसू साफ करते नफी में सर हिलाया। आंटी नहीं मामा। नजमा बेगम ने इसके वजी चेहरे को हाथों में थामते हुए पेशानी पर बोझ दिया, साथ प्यार से सरतश की। बेसाता ही रुमान की आंखों में आंसू आए थे। दरअसल नजमा बेगम के मामा लफ्ज ने इसकी माँ की याद दिलाई थी, जो मूसा शाह की बेहिस्सी की वजह से तड़प तड़प कर मर गई थी। और आज नजमा बेगम, जरमीनी, ताशी और वो जिस मुकाम पर खड़े थे, इन सब का भी वही शख्स जिम्मेदार था। मूसा के लिए इसकी नफरत में मजीद इजाफा हुआ था। फिर नजमा की तरफ देखते हुए इसे ही उम्मीद भरी नजरों से देख रही थी। मुस्कुराकर सर हिलाई, जी मामा, जिस पर एक खूबसूरत मुस्कुराहट ने इनके चेहरे का इख्तितार किया। आंटी जरमीनी किधर है? सर को वहां मौजूद ना देखते हुए ताशी ने सवाल किया। बेटा, उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए वो में कमरे में आराम कर रही हैं। दरअसल असल में मैंने इन्हें बताया नहीं कि आप लोग आए गए हैं, वरना आपसे मिलने जरूर आती। इन्होंने इन दोनों की तरफ देखते सफाई दी, ताकि वह जर को लेकर अपने दिल में कोई खलिश न रखें। कोई बात नहीं, फिर हम फिर मिल लेंगे। दोनों बात को समझते मुस्कुरा कर बोले, जिस पर इन्होंने सुख का सांस लिया। वो लोग सबके दरमियान बैठे काफी देर से बातें कर रहे थे और इसके बाद नजमा बेगम इनके कमरे आराम का ख्याल करते हुए उठने का बोलने थी। इन्हें इन दोनों के कमरे दिखाए, जो अपने पोर्शन में इनके लिए स्पेशल तैयार करवाए थे, जो इन दोनों को ही पसंद आए। फैमिली की हरकत थी। आपको पता है हमें कितना शर्मिंदा हुई दोनों के सामने। वो क्या सोचेंगे कि मेरे शोर की नज़र में मेरी अहमियत ये है। कमरे में दाखिल होते ही वासिम के तासरात जानते बिना बोलना शुरू हो गई, वॉशरूम में जाकर मुंह धो कर आओ। इसकी सारी बातों को नजरअंदाज करते स्पाट लेजी ने बोला। अबिया का मुंह हैरत से खुल गया। तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा? जाओ मुंह धो कर आओ। अपनी जगह पर स्टिल खड़े देखकर दौड़ा, जिस पर वो जी जान से कांपी। मैं क्यों मुंह धो के आऊँ? लेकिन फिर खुद को कंपोज करते हुए गुस्से से बोली, तुम ऐसा नहीं मानोगी। इसकी बात का जवाब देने के बजाय वैसे एक झटके से कंधे पर उठाता वॉशरूम की तरफ बढ़ा। वहाँ सेम अभी ने हाथ में पैर झुलाते उतरने की कोशिश की। सेम टू बर्तन धोने वाले, वम छोड़ मुझे। इसकी कमर पर अपने नाजुक हाथों के मुके बस दी, जिस केस ने कोई खास असर नहीं लिया। और वॉशरूम में दाखिल होकर एक पाँव से दरवाज़ा बंद करते सीधा लाकर शावर के नीचे खड़ा करते इसे आने गया, जिसकी पहली फुहार ही इन दोनों को मुकम्मल भिगोगी।
آپ کا کہیں دماغ وغیرہ خراب تو نہیں ہو گیا؟ اسے خود سے الگ کرنے کی کوشش کرتی غصے سے بولی۔ ہاں ہو گیا ہے میرا دماغ خراب۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی اسے خود کو کس کرنے دینے کی اور بدلے میں اسے کس کرنے کی؟ اس کا نازک چہرہ اپنے ہاتھوں میں دبوتے غصے سے دام سیم۔ ابھی اس کی بات سن کر شدت سی وجہ چہرے کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ بہن ہے؟ کتنی دیر بعد جا کر وہ کچھ بولنے کی قابل ہوئی۔ پہلی بات وہ کوئی تمہاری بہن وین نہیں، سیکنڈ میرے علاوہ تمہیں ایسا کوئی چھوئے مجھے ہرگز پسند نہیں۔ اسے دونوں بازوں سے تھام کر مزید اسے اپنی قریب کرتے شدت پسندی سے گویا ہوا۔ اگر تمہیں زیادہ ہی پیار آتا ہے یا پیار کی طلب ستاتی ہے تو میں تمہیں 24 گھنٹے کے لیے اویلیبل ہوں۔ مجھے بولو ہر لمحے ہر گھڑی تم پر اپنے پیار کی شدت نچھاور کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن آئندہ اگر تم نے ایسی حرکت انجام دی تو سوچ لینا ایسا حال کروں گا دوبارہ کہ کسی پر پیار نچھاور کرنے سے پہلے 1000 بار سوچو گی۔ سیم واسم کے جنون کو دیکھتے ابھی کے منہ سے لفظ نکلنے سے انکاری تھے۔ خوبصورت چہرہ خون جھلکانے لگا جبکہ وجود کا پکواہٹ میں واضح اضافہ ہوا تھا۔ اس کے چہرے کی اڑی رنگوں تو کھلے منہ کو دیکھتے واسم نے بہت نرمی سے اس کے ہونٹوں کو لبوں سے چھوا۔ ان سب کے دوران پانی مسلسل ان پر برساتا ہوئے ان دونوں کو بھگو رہا تھا جس کا ان دونوں کو ہی ہوش نہیں تھا۔ سیم سانسوں کو آزادی مندہ بابیا نے اسے پیچھے دھکیل کے وہاں سے بھاگنا چاہا۔ جب واسم نے اس کی کلائی کو تھامتے ہوئے دوبارہ اپنی طرف کھینچا بیا سیدھا اس کی کشادہ سینے سے ٹکرائی، جبکہ گرنے کے ڈر سے اس کے کندھے کو دونوں ہاتھوں سے تھاما۔ اس کے سرہودے چہرے کو دیکھ واسم کے لب خود بخود مسکرائے اور وہ خود پر زبر کھوتے دوبارہ ان پر جھکا۔ جب ابیا نے اس کے لبوں پر ہاتھ رکھتے نفی میں سر ہلایا، مسلسل خود پر پانی گرنے کی وجہ سے اسے سانس پہلے ہی سے رک رک کر آ رہا تھا، اوپر سے واسم کی جان لیوا قربت کو جھیلنا۔ اس کی ہمت خود کے اندر مقبوض پائی جب اس کی حرکت پر واسم کے چہرے کے تاثرات ایک بار پھر بدلے تھے۔ سیم مجھے سانس نہیں آ رہا۔ اس سے پہلے کہ واسم غصے میں کچھ کہتا وہ گہرا سانس لیتی کی کوشش کرتی ہی بمشکل بولی، بیا کیا ہوا جان؟ اب یہ کہ چہرے بدلتے تاثرات بند ہوتی سانسوں کا خیال کرتے ہوئے واسم نے فوراً شاور بند کیا جبکہ اسے خود سے لگا کر پیٹ سلانے لگا۔ جس کا خاطر ہوا کوئی اثر نہ ہوتا دیکھ اس کے لبوں پر جھکتا اپنی سانسیں اس کے نازک وجود میں اتارنے لگا۔ ابھی کی بند ہوتی سانسیں میں دوبارہ روانی آئی تھی جسے محسوس کرتے پیچھے ہوتے اسے سینے سے لگا گیا اور ساتھ ساتھ اس کی بیک بھی سلا رہا تھا۔ آخر وہ اتنی بڑی غلطی کیسے کر سکتا تھا؟ اب یہ کہ اس وقت جو حالت تھی اسے بہت کیئر اور نرمی کی ضرورت تھی اور وہ آج اپنے غصے میں سب کچھ فراموش کیے کتنی بڑی غلطی کر گیا تھا۔ اگر ابیا یا پھر اس کے بچے کو کچھ ہو جاتا تو یہ سوچ اس کے لیے سہانا روتی۔ اب کیسا فیل کر رہی ہو؟ تھوڑی دیر بعد اسے خود سے لگ کر کے بہت نرمی سے گویا ہوا جب اسے خود کے لیے یوں پریشان ہوتا دیکھو خوبصورت سے مسکرائی بہتر، لیکن جواب ایک لفظ سے ہی تھا، شکر، ورنہ ابھی تم سے پہلے میری جان نکل جاتی۔ اسے اپنے سینے میں بھیجتے ہوئے محبت سے گویا ہوا۔ واسم کو بولے گی الفاظ سن کر ابیا نے حیرت سے سر اٹھا کر اس کے وجیح چہرے کی طرف دیکھا، لیکن نیلے نینوں میں نظر آتے جذبات نے اسے دوبارہ نظر جھکانے پر مجبور کر دیا جبکہ اسے خود سے شرماتے دیکھ واسم کے ہونٹوں اور دھیمی مسکراہٹ آئی۔ کیا ہوا؟ اس کا تھوڑا سا جھکتے اس کے کان کے قریب گبھرو سرگوشی، ساتھ ہی کان کے لو پر اپنے دلکتے ہونٹ رب کیے جس سے ابیا کی نازک وجود نے ایک چھڑچھڑی سی لی۔ کچھ بھی نہیں، اٹک اٹک کر بولی، سچ میں کیا؟ واسم نے جھک کر اس کے سر و سانوں کو چھوا۔ جی۔ اس کی بھیگے نرم ہونٹوں کے ساتھ داڑھی مونچھوں کی زبان گھسماتے لفظ میں مشکل ہی بول پائی جبکہ اس کی بولتی بند ہوتا دیکھ وہ نرمی سے مسکرایا، پھر ہاتھ بڑھا کر اس کے بھیگے وجود کو نرمی سے دوپٹے کی کیس سے آزاد کروایا۔ واسم ابیا نے تڑپ کر اس کے ہاتھوں کو تھاما، واسم کی نظریں اٹھا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا، بس پھر کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ ابھی کے ہاتھ خود بہت پیچھے ہو گئے جب کمر پر بندھی ڈوریوں کو کھولنے کے ساتھ کندھے سے شرٹ سرکاتے وہاں جھکتے نرمی سے لبوں سے چھوا۔ ابیا نے اپنا توازن برقرار رکھنے کے لیے اس کے کندھے کو تھاما اور دھڑکتے دل سے آنکھیں بند کی۔ واسم نے چند پل ایسے محسوس کرنے کے بعد اس کا رخ بدلا، اس کی پشت سینے سے لگاتے ہوئے کمر پر مضبوط کی اور پیچھے گردن میں جھک کر شدتیں نچھاور کرنے لگا۔ آج واسم کے لفظ میں ہلکی شدت کے ساتھ الگ سی نرمی کا تاثر تھا۔ وہ اسے بہت نرمی اور احتیاط کے ساتھ چھو رہا تھا جیسے کوئی کانچ کی گڑیا، جسے محسوس کر کے اس کے لب خود بخود مسکراہٹ میں ڈھیلے۔ واسم کے دونوں ہاتھ اس کی کندھوں پر تھے، شرٹ نیچے کی طرف سرکائی جو اس کے بازوؤں سے پھسلتی اس کی ریشمی بدن سے سرکتی چلے گی۔ ابیا نے شرم سے سرخ پڑتے اپنی آنکھیں سختی سے بند کی۔ واسم نے اس کا رخ اپنی طرف کیا، پھر اس کی بند آنکھوں کو دیکھتے مسکرا کر ہونٹوں سے چھوا۔ اس کی گرد ٹاول لپیٹ کر گود میں اٹھاتے قدم باہر کی طرف بڑھائے، ابیا کے بازو اس کے گلے میں باندھے، سرخ چہرہ اس کی گردن میں چھپایا۔ واش روم سے نکل کر واسم سیدھا ڈریسنگ روم میں آیا اور اسے ایک طرف کھڑا کرتے ہی وارڈروب سے ایک شاپنگ
बैग निकाला और फिर पलट के इसकी तरफ देखा जो अब तक नजर झुकाई खड़ी थी। दोनों के दरमियान का फासला सिमटकर अब करीब आकर खड़ा हुआ। अभी वो वासिम ने इसकी तरफ एक हाथ बढ़ाया ही था जब वो फदक के पीछे हुई। ये आप क्या कर रहे हैं? टावल को साथी से थामते हुए झिझकते हुए बोली। क्या कर रहा हूँ मैं? वो आपकी बार फिर इसके करीब होता मानी हेज जमा। अबिया ने नजर उठाकर इसकी तरफ देखा जो लौ देती निगाहों से इसकी तरफ देख रहा था। अलबत्ता चेहरे से संजीदगी झलक रही थी। ये आप मुझे दे दें, मैं खुद चेंज कर लेती हूँ। इसके हाथ में बैग को देखते हुए नरमी से बोली, जबकि इसकी बाक नगाहों को देखती नजरें एक बार फिर झुकाई। नहीं, आज मैं तुम्हें खुद तैयार करना चाहता हूँ। एक हाथ से अपनी नेज से नरमी से थामते अपने करीब करता मोहब्बत से बोला, लेकिन शी अब आवाज न आई। इसके होंठों पर उंगली रखकर खामोश करवाते सरगोशी में बोलता नरमी से करीब कर गया। अब ये करिए तो शर्म से नजरें उठाने का मुश्किल हो गया। हालांकि जबकि चेहरा अलग हो झलकाने लगा। इसके नाजुक वजूद की दिलकशी, कबकबाहट, शर्म और खया, तेज धड़कती धड़कनों का रक्स जिसकी धमक वासम को अपने कानों तक सुनाई दे रही थी। वासम के लिए खुद को कंट्रोल करना किसी इम्तिहान से कम नहीं, लेकिन वो जबत का दामन थामते अपनी कार्रवाई मुकम्मल करता आराम से पीछे हो गया और एक भरपूर नजर अबिया के नाजुक सरापे पर डाली जो रॉयल ब्लू कलर की इस फैंसी ड्रेस में चांद की तरह दमक रही थी। नेट की खूबसूरत घुटनों से नीचे तक आती ओपन शर्ट जिसका दरमियानी कट ऊपर पट्टी के साथ शुरू होकर एंड तक जाता था और साथ नीचे घेरादार प्लाजो जिसके गले और दामन पर वाइट डायमंड के खूबसूरत काम किया गया था, जिसने इस ड्रेस को खूबसूरती में मज़ीद इजाफा किया। ये ड्रेस खूबसूरत होने के साथ हल्का सा बोल्ड भी था, जिसमें अबिया का नाजुक पेट दरमियान में लगे कट की वजह से वाज़ेह हो रहा था। वासिफ शाह ने अबिया के लिए स्पेशली खुद ऑर्डर करवा कर अपनी पसंद से मंगवाया था और इसके तोक़ा के मुताबिक अबिया में इसमें क़यामत डाल रही थी कि चंद पल के लिए वासिफ शाह खुद भी मुहब्बत रह गया। फिर नफी में सर हिलाते मुस्कुराकर इसका हाथ थामकर बाहर लाते बेड पर बिठाया। बस 2 मिनट में अभी चेंज करके आया और फिर जल्दी से ड्रेसिंग रूम में दोबारा बंद हो गया। अबिया ने मुस्कुराकर इसकी जोड़ी पश को देखा, फिर उठकर खुद आईने के सामने आई। आईने में नजर आते अपने आंसू को देखती अबिया ने वासिफ शाह की पसंद को सराहाया और फिर इसकी आज के रवैये को सोचते शर्म से सुर्ख पड़ दी, दोनों हाथों में चेहरा छुपा गई। तभी रॉयल ब्लू कलर 3 पीस सूट में वो नेक्स्ट सा तैयार बाहर आया और उसे आईने के सामने खड़ा होकर शर्माते देख धीरे से मुस्कुराया। वासम चंद कदमों से दोनों के दरमियान का फासला समेटते हुए इसके करीब आते वश से अपने हसारे में लगाया, जिस पर कुछ होश में आई। नजरें उठाई मिसेस इसकी कान की लो को लबों से छूते धीमी सरगोशी की। अबिया ने अपनी बारी होती पलकियां उठाई और सामने आईने में देखा, जहां इन दोनों के अक्स एक साथ बहुत मुकम्मल और खूबसूरत लग रहा था, जिसे देखकर अबिया के चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट आई, लेकिन साथ ही इसकी कुर्बत को महसूस करके शर्म से सुर्ख हुई। मिसेस फॉर मी यू आर टेस्ट पर्ल ऑफ लाइफ, आई कैन एक्सप्रेस माई फीलिंग्स। इन शर्म व हया के फिगर को देखते गबरूर से बोलता अचानक रुक गया। शायद इसे अपने एहसास बयान करने के लिए अब अल्फाज नहीं मिल रहे थे, जबकि इसके लफ्ज़ों में से उसका दबिया हैरत से पलट के इसकी तरफ देखा जो थोड़ा सा शोबीज का शिकार नजर आ रहा था। लेकिन अबिया के लिए तो इसके बोले कि ये 2 जुमले ही ऐसे थे जैसे इन लफ्ज़ों में पूरी कायनात। अबिया खुद को दगते देख वासिम ने कुछ कहना चाहा। जब अबिया ने सारी बातों को पश्चपत्र डालते हुए दोनों बाजू इसकी गर्दन में बांधे और थोड़ा ऊपर होकर घनी मूंछों के नीचे इसके सुर्ख व सफ़ेद लबों के साथ अपने नरम लब जोड़े और मोहब्बत के साथ एक तवील बोस देते पीछे होकर पेशानी इसकी कुशादा पेशानी पर टकाई। डू नॉट वर, आई कैन अंडरस्टैंडिंग, यू हैव नो नीड टू एक्सप्लेन एनीथिंग बिकॉज वी हर सोलमेट्स। बहुत मोहब्बत के साथ कहते हुए इसकी दोनों आंखों को चुमा और फिर अपने लब इसकी थोड़ी पर टका, जिससे एक सरशारी सी वासिम शाह के अपने रंग व जान में बेरती महसूस हुई। साथ एक बेबाक लम्स पर बेहतर नहीं क्यों इसका चेहरा हल्का सा सुर्ख भी हो गया, शायद इसलिए कि अबिया ने अपनी मोहब्बत के ऐसे वालहाना अमल इज़हार पहली बार किया था। सेम आप ब्लश कर रहे हैं। थोड़ी देर बाद इससे अलग होकर वासिम के सुर्ख चेहरे को देखते हुए अबिया ने केक लगाया था, जिससे वासिम ने खुद को फौरन कंपोज करते इसे घुरी से नवाजा, जिसका कम अज कम फिलहाल अबिया पर कोई असर नहीं हुआ। ओहो यू आर सो क्यूट, मैं बता नहीं सकती मुझे इस वक्त आप कितने प्यारा आ रहा है। इसके दोनों गालों को खींचते हुए मुस्कुरा कर बोली, जिस पर वासिम ने गहरी निगाह से इसके खूबसूरत चेहरे की तरफ देखा, फिर जगदम कमर से थामते हुए अपने करीब कर गया, जिससे अभी की हंसी को फौरन ब्रेक लगा। प्यार तो मुझे भी बहुत आ रहा है तुम पर, लेकिन अगर इस वक्त मैंने इसका अमली इज़हार शुरू कर दिया तो मुझे डर है कहीं तुम वक्त से पहले ही अपनी होश न खो दो। अब ये कि नाक के साथ अपनी तिक्की नाक रब करते हुए मानी हेज नजरों से देखा, जबकि दोनों के चेहरे इस वक्त इतने करीब थे कि बोलते वक्त सेम के लब अबिया के लबों से मिस हो रहे थे।